والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر هل في ذلك قسم الذي حجر الم تر كيف فعل ربك بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب ان ربك لبالمرصاد فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاكرمه ونعمه فيقول ربي اكرمن واما اذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي اهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين یہ بات میں نے کئی مرتبہ عرض کی ہے کہ قرآن حکیم میں سورہ مزمل کے بعد سے سورۃ الناس تک تمام سورتیں جوڑوں کی شکل میں ہیں اس سے پہلے بھی اگرچہ قرآن حکیم کی اکثر سورتیں جوڑوں کی صورت میں ہیں لیکن یہ کہ کہیں کہیں منفرد مزاج کی سورتیں بھی موجود ہیں چنانچہ مکی سورتوں کا جو سلسلہ سورۃ الملک سے شروع ہوتا ہے 29ویں پارے کے آغاز سے اس میں سورہ ملک منفرد مزاج کی تھی پھر جوڑا تھا سورہ قلم اور سورہ حاقہ اس کے بعد پھر ایک جوڑا تھا سورہ معارج سورہ نوح لیکن پھر سورہ جن یہ بالکل ایک منفرد مزاج کی صورت ہے اس کے بعد سے جوڑے شروع ہوئے ہیں مزمل مدثر یہاں تک کہ اختتام ہوگا مصحف کا معوذتین قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس ان صورتوں میں آپ یہ نوٹ کریں گے یہ بھی میں پہلے اجمالاً تذکرہ کر چکا ہوں کہ کہیں کہیں تو یہ جوڑے منفرد ہیں کہیں کہیں دو دو جوڑوں نے مل کر چہار سوروں کی شکل اختیار کر لی ہے چار سورتیں یعنی دو جوڑے ان کے درمیان مناسبت ہے مشابہت ہے مضمون کی یکسانیت ہے عمود ایک ہی ہے اس اعتبار سے چہار سورے وجود میں آئے سورہ مزمل اور سورہ مدثر یہ منفرد جوڑا ہے
لیکن اس کے بعد چار سورتیں، سورہ قیامہ، سورہ دہر، سورہ مرسلات، سورہ نبا، یہ دو جوڑے مل کر ایک چہار سورہ کی صورت اختیار کرتے ہیں، اور ان کا جو عمود ہے اور سارا زور جس مضمون پر ہے وہ ہے اس بات قیامت اور انذار آخرت. اس کے بعد پھر ایک جوڑا آتا ہے سورت النازعات اور سورت عبس، یہ ایک منفرد جوڑا ہے. پھر جیسے کہ ہم تفصیلاً دیکھ چکے ہیں سورہ تکویر، سورہ انفطار، سورہ تدفیف، سورہ انشقاق، ان میں تو بڑی گہری مناسبت ہے ان چاروں صورتوں کے مضامین میں، اور یہ پھر ایک چہار سورہ تھا. اس کے بعد پھر تین جوڑے آئے ہیں جو علیحدہ علیحدہ ہیں، اپنی جگہ پر منفرد مضمون کے اعتبار سے، اسلوب کے اعتبار سے. سورۃ البروج، سورۃ الطارق، یہ ایک جوڑا. سورۃ الاعلیٰ، سورۃ الغاشیہ جو ہم پڑھ چکے ہیں، یہ دوسرا جوڑا. تیسرا جوڑا وہ ہے جو آج ہم شروع کر رہے ہیں، سورۃ الفجر اور سورۃ البلد. اس کے بعد آئے گا وہ چہار سورہ کے جس کا ذکر میں کئی مرتبہ کر چکا ہوں، چہار سورہ نور و ظلمت، سورۃ الشمس، سورۃ اللیل، سورۃ الدحا، سورۃ الانشراح. ان میں بڑی گہری مناسبت ہے یہ دو دو سورتوں کے دو جوڑے. یہ چہار سورہ نور و ظلمت میں نے آج سے کوئی 10-15 سال قبل یہ عنوان تجویز کیا تھا اور ایک مضمون بھی لکھنا شروع کیا تھا، افسوس کہ اس کی تکمیل کی نوبت نہیں آئی. بہرحال اب ہم زیادہ دور نہیں ہیں، آج انشاءاللہ ارادہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ مکمل فرمانے والا ہے، کہ ہم سورۃ الفجر کا مطالعہ مکمل کر لیں، کل سورۃ البلد، یہ جوڑا اس ہفتے مکمل ہو جائے تو اگلے ہفتے اس چہار سورہ نور و ظلمت کا جو پہلا جوڑا ہے سورۃ الشمس سورۃ اللیل، اس کا مطالعہ کریں گے. اب ذرا توجہ کو مرتکز کریں سورۃ الفجر اور سورۃ البلد، ان کے مابین نسبت زوجیت کے کیا مظاہر ہیں. میں عرض کر چکا ہوں کہ نسبت زوجیت کے دو پہلو ہوتے ہیں، بعض اعتبارات سے اسلوب اور مضامین کی مشابہت ہوگی، جیسے جوڑوں میں ہوتی ہے، جتنے بھی حیوانات ہیں ان کے جوڑے ایک دوسرے سے مشابہ ہوتے ہیں، لیکن ایک اعتبار سے ان میں ایک دوسرے کی تکمیل کا پہلو ہوتا ہے. جیسے ایک جوڑا جو ہے حیوانات کا، ان کے باہمی ملنے سے آگے ایک مقصد چلتا ہے اور وہ بقائے نسل ہے. اسی طرح یہ جوڑے کے دو فرد جو ہیں کسی مضمون کے ایک ایک پہلو کو بیان کر کے اس مضمون کی تکمیل کریں گے. تو نسبت زوجیت کا ایک رخ ہے مشابہت کا اور اشتراک مضمون یا مشترک اسلوب ہونا، اور دوسرا پہلو جسے ہم کمپلیمنٹری کہتے ہیں، دو چیزیں مل کر کسی مضمون کو مکمل کر رہی ہیں. اس کا ایک پہلو جو ہے وہ آج آئے گا اس جوڑے کے پہلے فرد میں، اور دوسرا پہلو جو ہے وہ آج آئے گا اس جوڑے کے دوسرے فرد میں. اس اعتبار سے نوٹ کیجئے، اور یہ بہت اہم بات ہے جو میں عرض کر رہا ہوں، اس لیے کہ ایک بہت عرصے سے میرے ذہن میں اشکال تھا، اور وہ سورۃ الفجر کی قسموں کے بارے میں. ان میں بہت سے اقوال ملے اور میں ابھی تک کوئی رائے قائم نہیں کر سکا تھا. یہ دن جو مجھ پر گزرے ہیں زیادہ تر اسی مسئلے پر غور و فکر کرنے میں، اور میں نے الحمدللہ کہ ایک حتمی رائے بنا لی ہے، لیکن اس کے لیے جو کلید مجھے ملی ہے وہ در حقیقت اس جوڑے میں جو ایک مشترک مضمون ہے اس سے معاملہ جو ہے وہ طے ہو جاتا ہے حتمی طور پر، کہ ان قسموں سے مراد کیا ہے. والفجر والیال عشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر، یہ قسمیں جو ہیں ان کا اصل مدلول کیا ہے. تو پہلے نوٹ کیجئے ان میں اشتراک کیا ہے. ان دونوں صورتوں کے بارے میں یہ بات بڑی اہم ہے کہ ام القرا و من حولہا، یہ جو الفاظ آئے ہیں سورہ شورا میں، ام القرا مکہ مکرمہ جس میں قریش آباد تھے، اور اس کے ارد گرد جہاں قریش کے حلیف آباد تھے، ارد گرد کا علاقہ قبائل تھے کہ جو قریش کے تابع تھے ان کے حلیف تھے، یہ ام القرا و من حولہا کا جو ایک مشترک ثقافتی اور تہذیبی پس منظر ہے، اور ان کے اخلاق و اعمال کا جو پس منظر ہے، جو ان کے کردار کی صورت بن چکی تھی، وہ ہے کہ جو ایک مشترک بیک گراؤنڈ ہے ان دونوں صورتوں کا. قرآن مجید ویسے تو یہ کہ سارا کا سارا جو ہے عرب میں نازل ہوا، اور عرب کا مجموعی پس منظر جو ہے وہ یقیناً اس کے نزول کے پس منظر میں موجود ہے، جو اس وقت کا تاریخی، ثقافتی، جو ان کے اعتقادی معاملات تھے، جو ان کے اعمال تھے، اخلاق تھے، وہ سب کے سب جو ہیں وہ ایک مجموعی پس منظر بنتا ہے قرآن مجید کے نزول کا. لیکن ان دو صورتوں میں خاص طور پر دو پہلوؤں کے اعتبار سے اس معاشرے کا ایک پس منظر بیان ہوا ہے. ایک اس پہلو کے اعتبار سے کہ اس میں دولت کی محبت
اور اسی کو بنائے عزت و شرف قرار دینے کا جو مادہ ہے وہ بہت شدت کے ساتھ پیدا ہو چکا تھا. یہ گویا کہ دولت پرستی کی ایک کیفیت اس معاشرے میں شدت اختیار کر گئی تھی. اور دولت پرستی کا پھر نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اخلاق کی پستی، دناعت، رذالت، یتیموں کو دھکے دینا، مساکین کو کھانا کھلانا، خود تو درکنار، کسی اور کو بھی اس کے لیے آمادہ نہ کرنا. پھر یہ کہ جو بھی کچھ مذہبی معاملات ہوں ان کے اندر بھی ریاکاری کا در آنا، وہ اصل روح جو ہے وہ اس میں موجود نہیں رہے گی بلکہ ریاکارانہ انداز میں، اگر کوئی نیکی ہوگی تو ریاکارانہ انداز میں ہوگی. یہ جو اخلاقی دناعت کا پس منظر ہے جس کا اصل سبب ہے دنیا کی محبت، جس کا مظہر اتم ہے مال کی محبت، یہ ہے در حقیقت کہ جو سورہ بروج، سورہ فجر اور سورہ بلد کے مابین قدر مشترک ہے. خاص طور پر یہ مضمون، اور اس اعتبار سے ذرا نوٹ کر لیجئے، یہ مضمون اگرچہ آیا ہے اس سے پہلے سورہ متففین میں بھی، ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون واذا کالوہم او وزنہم یخسرون الا یظن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم. انکار آخرت کی وجہ سے دناعت اور پستی پیدا ہو جاتی ہے انسان کے کردار میں. وہ اگر ناپ اور تول کر لیتا ہے تو پورا پورا وصول کرتا ہے، دوسروں کو ناپ کر اور تول کر دیتا ہے تو اس میں ڈنڈی مارتا ہے، کمی کرتا ہے. یہ بھی اخلاق کی پستی کا ایک مظہر ہے. اور دوسری طرف یہ مضمون جو ہے ایک پوری سورت کے مضمون کی حیثیت سے آئے گا سورہ معون میں، ارایت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون الذین هم یراؤون ویمنعون الماعون. سورہ معون جو ہے وہ خاص طور پر ان دونوں صورتوں کے لیے کلید کی حیثیت رکھتی ہے. تو یہ تو ہے ان دونوں کے مابین قدر مشترک، جو جب ہم پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی وہ مضمون واضح ہو جائے گا. ایک ظاہری مناسبت اس میں یہ بھی ہے کہ ان دونوں صورتوں میں احد کا لفظ دو دو مرتبہ آیا ہے. فَيَوْمَئِذِ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ احد وَلَا يُوسِقُ وَسَاقَهُ احد. اسی طرح اگلی صورت میں آپ دیکھیں گے، اَيَحْسَبُ أَلَّن يَقْدِرَ عَلَيْهِ احد يَقُولُ أَهْلَكْتُ مَالًا لُبَدًا أَيَحْسَبُ أَلَّمْ يَرَهُ احد. یہ الفاظ جو ہیں جس طریقے سے تکرار کے ساتھ احد جو آیا ہے سورۃ الفجر میں، اسی طرح سورۃ البلد میں، ظاہری اسلوب کے اعتبار سے ایک اور قدر مشترک ہے. سورۃ الفجر 30 آیات پر مشتمل ہے اور سورہ بلد 20 آیات پر. ایک تو یہ کہ پوری پوری جو ہے گنتی یہ آپ کو بہت کم جوڑوں میں نظر آئے گی. یہ بات تو آپ کو نظر آئے گی کہ ایک جوڑے کی دو سورتیں جو ہیں ان میں اکثر و بیشتر پہلا فرد جو ہے، پہلی سورت وہ بڑی ہوتی ہے، دوسری صورت وہ نسبتاً چھوٹی ہوتی ہے. اور بعض جگہ پر تو یہ اس قدر متوازن معاملہ نظر آتا ہے، جیسے سورہ بنی اسرائیل 111 آیات، سورہ کہف 110 آیات، سورہ حامیم سجدہ 54 آیات، سورہ شورا 53 آیات. تو یہ کہ توازن بھی ہو، قرب بھی ہو، اور پہلا فرد جو ہے نسبتاً بڑا، دوسرا فرد نسبتاً چھوٹا. لیکن اس کے برعکس بھی ہے، جیسے ہم دیکھ چکے ہیں سورۃ الاعلیٰ اس کے مقابلے میں آیات کی تعداد جو ہے سورہ غاشیہ میں زیادہ تھی. لیکن یہاں آپ دیکھیں گے کہ ان میں ایک توازن ہے، 30 آیات بمقابلہ 20 آیات. اور جو اہم تر پہلو ہے وہ یہ ہے، ان دونوں صورتوں کی اکثر آیتیں بڑی چھوٹی چھوٹی ہیں. والفجر والیال عشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر. اسی طرح اختتام پر جا کر دیکھیں، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. لیکن سورۃ الفجر کے بالکل وسط میں دو آیتیں آئی ہیں بہت طویل، بلکہ آج میں سوچ رہا تھا کہ ایک عجیب شکل بنتی ہے، اوپر سے ایک مثلث اور پھر اس کے ساتھ نیچے دوسری مثلث برعکس ایڈ کر دیں تو دونوں طرف جو ہے یہ بالکل ٹیپر ہو جائیں گے اور درمیان میں ان کے قاعدے ہوں گے. تو عجیب بات یہ ہے کہ آیت نمبر 15 اور آیت نمبر 16 جو بالکل وسط ہے، فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. یہ آیت جو ہے اتنی طویل اس سورہ مبارکہ میں جو ہے بہت ہی نمایاں ہے. فرق و تفاوت جو ہے آیت کے حجم کا وہ بہت نمایاں ہے. اگلی آیت پھر، وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ. بالکل یہی معاملہ آپ کو سورہ بلد میں نظر آئے گا، اس کی بھی اکثر صورتیں آیتیں بہت چھوٹی چھوٹی ہیں. لیکن ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ، یہ آیت جو ہے آتی ہے، اگرچہ وہاں بالکل وسط میں نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ بھی بہت ہی نمایاں ہے کہ سائز کے اعتبار سے وہ آیت
بقیہ جو آیات ہیں ان کے مقابلے میں بہت بڑی ہے۔ یہ تو مشابہتیں تھیں جو میں نے گنوا دی۔ اب جس اعتبار سے یہ دونوں صورتیں ایک دوسرے سے مل کر کسی مضمون کی تکمیل کرتی ہیں، اس میں چار چیزیں نوٹ کیجئے۔ سورۃ الفجر کی جو قسمیں ہیں ان کا تعلق زمان سے ہے۔ آپ کو معلوم ہے ہمارا تصور زمان و مکان، یہ کائنات جو ہے ٹائم اینڈ سپیس، ان دو کے ساتھ مل کر اس کائنات کا یہ جو بھی موجود ہے عالم، اس کی تکمیل ہوتی ہے۔ سورۃ الفجر کی قسمیں والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا یسر، کم سے کم تین تو ان میں سے وہ ہیں کہ جن کا تعلق نمایاں طور پر زمانے کے ساتھ ہے۔ صبح کا وقت ہے، دس راتیں ہیں، رات ہے جبکہ وہ روانہ ہو جائے یا رات جبکہ اس میں چلا جائے، یہ میں بعد میں تفصیل سے عرض کروں گا۔ جبکہ سورہ بلد میں مکان، لا اقسم بهذا البلد، یہ ہے گویا کہ مکان، مکان اور زمان مل کر ہمارا تصور جو ہے ان موجودات کا وہ مکمل ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے سورۃ الفجر میں جو ابھی میں عرض کر چکا ہوں کہ قومی اور اجتماعی زوال اور اس کے انجام کا ذکر جو ہے وہ بہت نمایاں ہے۔ تم لوگ مال سے محبت کرتے ہو، ٹوٹ کر گرتے ہو، ساری وراثت جو ہے وہ سمیٹ کر ہڑپ کر دینا چاہتے ہو، تم لوگ جو ہیں یتیموں کو کی عزت نہیں کرتے، اور تم لوگ مسکینوں کو کھانا کھلانے کی طرف توجہ نہیں دلاتے، پھر اس کا انجام کیا ہوگا؟ فَيَوْمَئِذِ اللَّهُ يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ۔ اس کے برعکس آپ دیکھیں گے کہ سورہ بلد میں، اب ظاہر بات ہے کہ جب کہیں کسی جگہ پر معاشرہ بحیثیت مجموعی اور اجتماعیت بحیثیت مجموعی فاسد ہو جائے، اس میں زوال ہو، اس میں اخلاقی پستی اور دنات آ جائے، تو اب اس کی اصلاح کی شکل کیا ہوگی؟ کچھ افراد اٹھیں، ابھریں، کمر کسیں، اپنی ذاتی اصلاح کریں اور پھر مل جل کر ایک جماعت تشکیل دیں کہ جس سے اس معاشرے کو تبدیل کیا جا سکے۔ یہ عمل ہے جو سورہ بلد میں آئے گا۔ یہ تو تفصیل سے ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةَ، پہلے تو ایک تنگ گھاٹی ہے جسے عبور کرے انسان، گھسے اس میں ہمت کر کے۔ ثُمَّ كَانَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ وَتَوَاصَوْا بِالْمَرْحَمَةِ، پھر ان لوگوں کے ساتھ شامل ہو کر ایک اجتماعیت کو وجود میں لائے جو ایمان لائے ہوں اور جو تواسی کر رہے ہوں، وصیت کر رہے ہوں ایک دوسرے کو حق کی، مرحمت کی، باہمی تراہم کی اور صبر کی۔ یہ گویا کہ سورۃ العصر میں جو آگے چل کر آئے گا سلوک اور اصلاح کے لیے جو راستہ ہے، تو یہ سورہ، یہ حصہ سورہ بلد کا جو ہے وہ سورۃ العصر سے بہت مشابہ ہے۔ تیسرا پہلو جو ہے ان کے مابین ایک دوسرے سے مل کر تکمیل کا، کہ اس سورہ مبارکہ میں اہل خیر کا ایک انجام آتا ہے اچانک اختتام پر۔ پوری سورت کا مضمون بالکل اور ہے، 26 آیات کسی اور رنگ کی، سورہ فجر کی آخر میں اچانک ایک بات آتی ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ ترجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ لیکن یہ ہے کہ اس کے لیے نہ کوئی پس منظر بیان ہوا ہے، اچانک ایک بات آئی ہے، وہ میں بعد میں عرض کروں گا کہ ربط کیا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ بے ربط ہے، بالکل ربط ہے، لیکن یہ کہ ظاہری طور پر یہ مضمون اس میں بہت ہی اچانک سامنے آ جاتا ہے، اور اس کے لیے جو سلوک ہے، جو عمل ہے کہ کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، یہ جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، یہ آج آیا ہے سورہ بلد میں۔ تو انجام خیر یہ سورۃ الفجر میں آئے گا، یا ایتھا النفس المطمئنہ ترجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ، اور جو اس کے لیے سلوک ہے، جو اس کے لیے محنت کرنی ہے، جو اس کا راستہ ہے، وہ نجات کا راستہ کون سا ہے، اس انجام خیر تک پہنچنے کے لیے کیا کرنا ہوگا، وہ ہے عقبہ میں گھسنا اور پھر ان لوگوں میں شامل ہو کر جد و جہد کرنا کہ ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ۔ ایک اور یہ ان دونوں کے مابین فرق و تفاوت جو ہے تکمیلی اعتبار سے، تفصیل بعد میں آ جائے گی۔ سورۃ الفجر میں جو ماحول تھا اس وقت کا، مکے کا، قریش کا، اس وقت کا جو بھی میں عرض کر چکا ہوں اخلاقی اعتبار سے دنات اور پستی کا جو عالم تھا، اس کی صرف تاریکی ہی تاریکی دکھائی ہے، اس میں کوئی روشنی کی کرن وہاں ظاہر نہیں کی گئی۔ سورہ بلد میں ایک روشنی کی کرن دکھائی گئی ہے، اگرچہ وہ بھی در حقیقت ملمے کی روشنی تھی، وہ کوئی حقیقی نور نہیں تھا، لیکن ملمے کی حد تک، تفصیل آئے گی کل انشاءاللہ جب سورہ بلد ہم پڑھیں گے۔ اور وہ یہ کہ کم سے کم دکھاوے کے لیے، ریاکاری کے لیے مال خرچ کرنا، صدقہ کرنا، خیرات کرنا، غریبوں کو کھلانا اور مسکینوں کے لیے، خاص طور پر حجاج کی خدمت کرنا، ان کو کھانے کھلانا،
اور اس میں آپس میں مقابلہ بھی کرتے تھے. چنانچہ یہ بات میں نے بارہا آپ کو بتائی ہے کہ ابو جہل سے جب ایک مرتبہ کسی نے سوال کیا کہ کیا تمہارا خیال ہے کہ محمد جھوٹ بولتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اس نے کہا نہیں, انہوں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا, تو پھر تم ان کی بات کیوں نہیں مانتے؟ تو اس کا جواب جو تھا بڑا اہم ہے, یہ یاد رکھنے کے قابل ہے. اس نے صاف کہا کہ دیکھو بھائی, ہمارا اور بنو ہاشم کا مقابلہ چل رہا تھا, انہوں نے کھانے کھلائے ہم نے ان سے بڑھ کر کھلائے, انہوں نے مہمان نوازیاں کی ہم ان سے بڑھ کر کرتے رہے, اب تک ہم کندھے سے کندھا ملا کر چلے آ رہے تھے, لیکن اب اگر ان کی نبوت کو ہم تسلیم کر لیں تو اس کے معنی تو یہ کہ ہم قیامت تک کے لیے ان کے غلام ہو گئے. یہ بات مجھے تسلیم نہیں. تو میں یہ کہا کرتا ہوں کہ گیو دی ڈیول از ڈیو, کم سے کم یہ کہ اسے یہ کریڈٹ دیا جانا چاہیے کہ اس نے بات صاف کی ہے اور اپنے تکبر کا صاف اقرار کر لیا ہے کہ اصل معاملہ جو ہے وہ استکبار کا ہے, ہم ان کے نیچے نہیں ہو سکتے, تابع نہیں ہو سکتے. اس میں جو پس منظر آ رہا ہے وہ بھی سورہ معون میں آپ دیکھیں گے کہ ان کے ہاں جو نیکی بھی تھی, تو جیسے کہ انہوں نے نماز کا حلیہ بگاڑ دیا تھا, الذین ہم عن صلاتہم ساہون, اسی طرح اگر کوئی نیکی تھی, الذین ہم یراؤون ویمنعون الماعون, یہ اگر کوئی نیکی کرتے بھی ہے تو ریاکاری کے لیے کرتے ہیں. تو سورہ معون کو جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے, اسے آپ کلید سمجھیے کہ وہ اس سورت الفجر کے اور سورت البلد کے جوڑے کو سمجھنے کے لیے ایک کلید کا کام دیتی ہے. اب آئیے کہ ہم اس سورہ مبارکہ کے مطالعہ کا آغاز کرتے ہیں لفظ بلفظ, اور اس میں سب سے پہلے جو حصہ ہے اس کا وہ اقسام پر مشتمل ہے. والفجر ایک آیت مکمل ہو گئی, ولیال عشر دوسری آیت, وشفع والوتر تیسری آیت, واللیل اذا یسر چوتھی آیت, هل فی ذلک قسم للذی حجر پانچویں آیت. گویا کہ ایک بٹا چھ حصہ اس سورہ مبارکہ کا جو ہے تیس آیات میں سے پانچ وہ ان قسموں پر مشتمل. پہلے بات تو یہ نوٹ کر لیجئے کہ اقسام القرآن کا مضمون اپنی جگہ پر بہت مشکل مضمون ہے. اس پر واقعہ یہ ہے کہ بڑی مفسرین نے اپنی اپنی محنتیں اپنے اپنے ذوق کے مطابق کاوشیں کی ہیں, لیکن یہ کہ اس موضوع پر بہت ہی مارکت العرا جو کتاب ہے وہ مولانا حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ کی ہے, الامعان فی اقسام القرآن. یہ کتاب جو ہے عربی زبان میں انہوں نے تصنیف کی تھی, انہوں نے تو اکثر و بیشتر جو بھی تحریریں لکھی وہ عربی زبان میں, سوائے ایک تفسیر سورہ اخلاص کے انہوں نے ساری عمر اردو میں کچھ نہیں لکھا, عربی ہی ان کا جو ہے وہ میڈیم تھا. مولانا اصلاحی صاحب نے پھر ان کی ان چھوٹی چھوٹی صورتوں کی تفاسیر کا ترجمہ بھی کیا ہے جو مجموعہ تفاسیر فراہی کے نام سے شائع ہے, اور اس کتاب کا بھی ترجمہ کیا ہے, الامعان فی اقسام القرآن, اقسام قرآن کے نام سے یہ کتاب. یہ ہم نے کبھی بڑی کثیر تعداد میں شائع کی تھی, مغالطہ مجھے یہ تھا کہ شاید علمی موضوعات سے لوگوں کو دلچسپی ہوگی, لیکن یہ کہ یہ ذرا ثقیل علمی موضوعات ہیں تو ان سے لوگوں کو زیادہ دلچسپی محسوس نہیں ہوئی. وہ کتاب ہمارے پاس ہے کافی تعداد میں, بلکہ اس کے ساتھ ہی ایک دوسری کتاب, وہ تو ویسے عام فہم بھی ہے لیکن یہ کہ ایک بہت اہم موضوع سے متعلق بھی ہے, اس لیے کہ عیسائیوں نے اور یہودیوں نے, بلکہ اصلاً کہنا چاہیے یہودیوں نے ایک تحریف کی ہے تاریخ میں کہ انہوں نے کہا کہ ذبیح اللہ حضرت اسماعیل نہیں تھے بلکہ حضرت اسحاق تھے. وہ یہ نہیں چاہتے کہ یہ فضیلت بھی بنی اسماعیل کی طرف منتقل ہو جائے کہ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ ہیں, بلکہ انہوں نے تحریف کی تورات میں اور ثابت کیا کہ ذبیح اللہ بھی حضرت اسحاق ہیں علیہ الصلاۃ والسلام. تو اب اس کی تصحیح انہوں نے کی تھی, ذبیح کون ہے, الرأی الصحیح فی من هو الذبیح, صحیح رائے کون سی ہے اس مسئلے میں کہ ذبیح کون ہے. یہ کتاب بھی ہم نے کثیر تعداد میں شائع کی تھی, اب بھی ہیں, جن لوگوں کو دلچسپی ہو وہ حاصل کریں اور پڑھیں. ان قسموں میں جو قرآن مجید کی مختلف صورتوں میں آئی ہیں, واقعہ یہ ہے کہ جیسے کہ میں نے ابھی ابتدا میں بھی عرض کیا تھا کہ مشکل ترین قسمیں یہ ہیں سورۃ الفجر کی, بلکہ میں جو اب آخری مرحلے پر پہنچا ہوں اس قرآن مجید کے مسلسل مطالعے کے دوران, تو میں نے یہ محسوس کیا ہے کہ ایک تو سورہ سبا میں جو واقعات تاریخی آئے ہیں, حضرت داؤد علیہ السلام کا واقعہ ہے, حضرت سلیمان علیہ السلام کے دو واقعات ہیں, اسی طریقے سے کچھ اور دوسرے انبیاء کے واقعات ہیں, حضرت ایوب کے واقعات ہیں, یہ ایک تو مشکل ترین مقام مجھے وہ معلوم ہوتا ہے. آج تک بھی میں اسے مشکلات القرآن میں سے شمار کرتا ہوں, اور اس مرتبہ بھی دورہ ترجمہ قرآن جو کراچی میں ہوا میں نے تسلیم کیا کہ یہ جو ہے مشکلات القرآن میں سے یہ مقام ہے. اسی طریقے سے ان آیات کے بارے میں بھی ایک خوف سا مجھ پر طاری تھا کہ اب سورۃ الفجر دور نہیں رہی اور مجھے کوئی نہ کوئی رائے بنانی پڑے گی, لیکن یہ کہ الحمدللہ میں نے وہ رائے قائم کی ہے اور مجھے اس پر پورا انشراح ہے. میں آج جو رائے آپ کے سامنے رکھوں گا اس اعتبار سے بھی کہ مجھے وہ بکھرے ہوئے موتی جو ہے سلف کے اقوال میں مل گئے ہیں,
لیکن ان بکھرے ہوئے موتیوں کو ایک ڈور میں پرونے کا کام جو ہے وہ یہ جو جوڑے ہونے کی نسبت ہے سورۃ الفجر میں اور سورۃ البلد میں، اور خاص طور پر ان کا جو مشترک ثقافتی اور تہذیبی اور اخلاقی پس منظر ہے جو اہل عرب کا اور قریش کا، ان کے حوالے سے مجھے وہ بکھرے ہوئے موتی جو ملے ہیں سلف کے اقوال میں، میں نے ان کو پرو کر اور ایک مربوط جو ہے وہ ہار کہہ لیں اس کی شکل دے دی ہے۔ اب پہلے میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ ان اقساب سورۃ الفجر کی جو قسمیں ہیں ان کے بارے میں جو مختلف وہ اقوال ہیں ان کا ایک سرسری سا جائزہ لے لیں۔ جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں کہ اس تفسیر کے دو انداز عام طور پر مفسرین کے ہاں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ عمومی انداز میں تفسیر کی کوشش کی جائے، والفجر یعنی صبح کا وقت، رات جیسے کہ رات ہوتی ہے، دس راتیں کوئی سی دس راتیں، جیسے کہ میں ابھی تفصیل سے عرض کروں گا ہر مہینے کے تین حصوں میں تقسیم کیجئے، پہلی دس راتوں کی اور کیفیت ہے، ابتدائی حصہ جو ہے وہ تاریک ہوتا ہے پھر کچھ روشنی ہوتی ہے، درمیانی جو راتیں ہیں جو دس ہیں ان کی کوئی اور کیفیت ہے، آخری جو ہیں راتیں ان کی کیفیت پہلی راتوں کے برعکس ہو جاتی ہے۔ اس طریقے سے بجائے اس کے کہ تعین کے ساتھ کوئی فجر مراد ہو، تعین کے ساتھ کوئی دس راتیں مراد ہو، یا اسی طریقے سے شف اور وتر جو ہے وہ تعین کے ساتھ کوئی مراد ہو، ایک جو انداز رہا ہے خاص طور پر جدید دور کے جو مفسرین ہیں انہوں نے جنرلائز کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن یہ ہے کہ ہمیں قدیم مفسرین کے ہاں بھی اور جدید بھی جو لوگ زیادہ اسلاف کے ساتھ متعلق رہتے ہیں اور اپنے آپ کو جوڑے رکھتے ہیں ان کے ہاں ہمیں ملتا ہے کہ انہوں نے معین طور پر فجر سے مراد ایک خاص فجر، دس راتوں سے مراد ایک خاص دس راتیں، شف اور وتر سے بھی مراد خاص شف اور خاص وتر، اسی طریقے سے رات سے مراد بھی جس میں کہ واللیل اذا یغشی ایک خاص رات، یہ مراد ہے۔ اب میں یہ چاہتا ہوں کہ ان تمام قسموں کے اعتبار سے، یہ عموم کے اعتبار سے جو مفہوم لیا گیا وہ بھی آپ کو بتا دوں، اور خصوص کے اعتبار سے جو مفہوم لیا گیا وہ بھی آپ کو بتا دوں۔ اس میں سب سے پہلے جو ہے والفجر، اس میں جیسے کہ قرآن مجید میں بعض دوسرے مقامات پر بھی ہے، تو یہ پہلی قسم اور آخری قسم ان کو جوڑا جا سکتا ہے عموم کی شکل میں، یعنی فجر کا وقت، میں نے پہلے بھی آپ کو شعر سنایا تھا، اگرچہ اس شاعر کا نام میں اپنی زبان پہ نہیں لانا چاہتا، میں سمجھتا ہوں کہ زبان جو ہے ناپاک ہو جاتی ہے اس کا نام لینے سے، لیکن شعر اس نے بہت اونچا کہہ دیا تو شعر تو میں ضرور آپ کو سناؤں گا۔ ہم ایسے اہل نظر کو ثبوت حق کے لیے، اگر رسول نہ آتے تو صبح کافی تھی، صبح کا سہانا وقت، اس کی خاص کیفیات، اسی لیے قرآن الفجر کہا گیا ہے اور قرآن الفجر مشہود ہے، رات اور دن کے فرشتے جمع ہوتے ہیں۔ اور میں نے آپ کو شاید سنایا تھا کہ میرے ماموں مرحوم، ان کا بھی ایک شعر بڑا پیارا ہے صبح کے بارے میں، اے نمود سحر جزاک اللہ، آج وہ بے نقاب ہیں گویا، فطرت بے نقاب ہوتی ہے فجر کے وقت، معلوم ہوتا ہے حسن ازل جو ہے وہ بے نقاب ہو گیا۔ تو اس طریقے سے صبح کا وقت اور پھر رات کا روانہ ہو جانا، یہ دو قسمیں جو ہیں، دو اور صورتیں ایسی ہیں قرآن مجید میں جو ہم پڑھ چکے ہیں، جن میں ان دونوں کو ساتھ ساتھ لایا گیا ہے، واللیل اذ ادبر والصبح اذا اسفر، یہ سورہ مدثر میں، کلا والقمر، واللیل اذ ادبر والصبح اذا اسفر انھا لاحد الکبر، یعنی جب کہ رات جو ہے وہ جا رہی ہو، واپس جا رہی ہو، اور صبح جب کہ روشن ہو رہی ہو۔ اسی طریقے سے سورۃ التکویر میں ہم پڑھ چکے ہیں، واللیل اذا عسعس والصبح اذا تنفس، رات جب ہے گویا کہ وہ اب سانس لے رہی ہے کہ جیسے کہ دم واپسی ہو کسی کا، اور صبح جب کہ وہ بھی سانس لیتی ہے جیسے کہ اس کے اندر حرکت اور برکت شروع ہو گئی۔ ان دونوں کے حوالے سے میں ایک بات عرض کرتا رہا ہوں، اور وہ یہ کہ میرا ایک ذوقی یہ ایک معاملہ رہا ہے کہ ان دو قسموں میں اشارہ کیا گیا ہے کہ وہ جو فطرت الوحی کی طویل رات تھی وہ اب ختم ہو رہی ہے۔ پوری چھ صدیاں اس دنیا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے قبل ایسی گزری ہیں کہ وحی کا سلسلہ منقطع رہا، دنیا میں کوئی نبی کوئی رسول نہیں رہا۔ یہ چھ صدیاں پوری اس لیے بن جاتی ہیں کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ سن 30 عیسوی میں حضرت مسیح اٹھا لیے گئے، اور سن 610 عیسوی میں حضور پر وحی کا آغاز ہوا۔ یہ 580 برس بنتے ہیں شمسی حساب سے، کہ جو قمری حساب سے پورے 600 برس بن جائیں گے۔ تو 6 صدیوں کی طویل رات تھی، جس کا کہ سورہ جن میں بھی تذکرہ موجود ہے کہ ہم سمجھتے تھے کہ شاید اب کوئی نبی مبعوث نہیں ہوگا، اب شاید سلسلہ منقطع ہو گیا ہے۔ سورہ احقاف میں بھی ذکر آیا ہے
کہ من بعد موسیٰ، کتاب موسیٰ کے بعد اب ایک کتاب ہے جو نازل ہوئی ہے، جنات نے یہ تذکرہ کیا. تو یہ فترت الوحی کی طویل رات، واللیل اذ ادبر، یا یہ کہ واللیل اذا اسعس، اس میں اشارہ کیا جا رہا ہے کہ وہ طویل رات فترت وحی کی ختم ہو رہی ہے. اور والصبح اذا تنفس، یا والصبح اذا اسفر، اب یہ وحی محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کی وحی، نبوت رسالت محمدی کی فجر طلوع ہو گئی. یہ میں نے کئی مرتبہ بیان کیا ہے، اس میں بھی میرا ذہن پہلے جاتا رہا ہے کہ کم سے کم ان دونوں قسموں کو تو باہم اسی انداز میں جوڑا جا سکتا ہے، لیکن دو اعتبارات سے یہ مضمون یہاں پر مراد لینا ممکن نہیں ہے، اور جنرلائز کرنا بھی میرے نزدیک سوائے اس کے کہ کھینچ تان کی جائے کوئی اور ذریعہ نہیں ہے. تکلف ہوگا، تسنن ہوگا. وہ دو اسباب کیا ہیں؟ ایک تو یہ کہ درمیان میں وَلَيَالٍ عَشْرٍ، اب اس کو جنرلائز کیسے کریں گے آپ، جیسے کہ مولانا مودودی مرحوم نے بھی کیا ہے، مولانا اشلائی صاحب نے بھی کیا ہے، کوشش کی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ دونوں حضرات کے ہاں وہ تکلف ہے، کھینچ تان ہے، کوئی فطری طور پر ربط قائم نہیں ہوتا. بہت کھینچ تان کر کے تو آپ دنیا کی ہر دو چیزوں کے مابین کوئی نہ کوئی ربط نکال لیں گے، لیکن یہ کہ کوئی فطری ربط ان کے مابین نہیں. اسی طرح وشف والوتر، اب یہ بھی ایک ایسی شے ہے کہ جن کو ان کے ساتھ جوڑنا، پھر درمیان میں فصل ہے، پھر ترتیب بھی بدلی ہوئی ہے. جو دو مقامات میں نے آپ کو بتایا ان میں دونوں میں رات کا ذکر پہلے، صبح کا بعد میں. واللیل اذ ادبر وصبح اذا اسفر، سورہ مدثر میں، اور سورہ تکویر میں واللیل اذا عسعس وصبح اذا تنفس، وہاں تو بات جڑتی ہے کہ فترت وحی کی رات ختم ہوئی، دم واپسی پر ہے، اور یہ فجر جو ہے نبوت محمدی کی فجر طلوع ہوا چاہتی ہے، طلوع ہو گئی ہے. اس اعتبار سے، لیکن یہاں پر تو پہلے ذکر جو ہے وہ فجر کا ہے، والفجر، درمیان میں دو ہیں جن کا کوئی ربط نہیں جڑتا اس مضمون کے ساتھ، اور آخر میں ہے واللیل اذا یسر. اس اعتبار سے میرے نزدیک ان کے اندر عموم کا رشتہ تلاش کرنا سوائے تکلف کے اور کچھ نہیں. اب میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ اس میں جو مراد لی گئی ہے والفجر سے وہ کیا کیا ہے. جیسے عرض کر چکا، عمومی انبار سے ہر صبح، یا صلاۃ الفجر، بعض حضرات نے کہا اس سے مراد خاص طور پر فجر کی نماز ہے، اس لیے کہ قرآن الفجر، اور ان قرآن الفجر کانا مشہودا، یہ قرآن مجید میں آیا ہے. ایک کچھ حضرات نے بہت دور کی کوڑی جو ہے، یوں کہا جا سکتا ہے اس کو کہ فجر العیون، چشمے پھوٹتے ہیں، در حقیقت ان چشموں کی طرف اشارہ ہے. یہ تینوں چیزیں میرے نزدیک قابل قبول نہیں ہیں، لیکن جنہوں نے معین طور پر صبح مراد لی ہے، کون سی صبح، وہ ہیں جو چار آراء ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اس وقت صرف گنتی کر لیجئے، ان میں سے ایک ہے جو میں پک اپ کروں گا. جب میں نے عرض کیا ہے کہ جن کو میں نے ان بکھرے ہوئے موتیوں کو ایک ڈور میں پرویا ہے، وہ ایک ہوگا. پہلی مراد ہے فجر و یوم النحر، قربانی کا دن جو ہوتا ہے 10 ذی الحج، اس کی فجر. دوسری رائے یہ ہے کہ فجر و اول یوم من ذی الحجہ، ذی الحج کا پہلا جو دن جو ہے اس کی فجر مراد ہے. تیسری رائے ہے فجر و اول یوم من المحرم، محرم کی پہلی فجر، اس لیے کہ اس سے سال کا آغاز ہوتا ہے. اور چوتھی رائے ہے کہ اس سے پورا محرم کا مہینہ مراد ہے، اس لیے کہ جیسے کہ ہر دن کے لیے فجر ہے، اسی طریقے سے پورے سال کے لیے محرم کا مہینہ ہے. یہ چار آ رہا ہے. ان میں سے جو میرا اختیار ہے، جس کو میں نے قبول کیا ہے، وہ ہے یوم النحر کی صبح. اور اس کا اصل میں اس ماحول کے ثقافتی پس منظر کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے. یہ بات بڑی ادنا تامل کے ساتھ سمجھ میں آ جاتی ہے کہ مکے کی زندگی جو ہے اجتماعی اور ثقافتی، اس میں حج اور اس کے مناسک کو بڑی اہمیت حاصل تھی. یہ سالانہ جشن بڑے اہتمام کے ساتھ ان کے ہاں منایا جاتا تھا. پوری آبادی تقریباً نکل آئی مکے سے، اور وہ منا اور منا سے آگے عرفات تک لوگ جا رہے ہیں، پھر یہ ایک قافلہ چل رہا ہے. وہ 8 ذی الحج کو منا سے روانہ ہوئے، 9 کی صبح کو عرفات گئے، پھر عرفات سے واپسی ہو رہی ہے 9 ہی کی رات کو، پھر مزدلفہ میں قیام ہو رہا ہے، پھر 3 دن یا 4 دن جو ہے پھر منا میں قیام. ان کا ایک سالانہ جشن تھا، اگرچہ یہ اصل میں لفظ جو استعمال کر رہا ہوں جان بوجھ کر رہا ہوں، جشن اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس کی مذہبی اور روحانی روح جو ہے وہ تو ختم ہو چکی تھی، لیکن ان کی ثقافتی زندگی کا یہ ایک بہت بڑا، ایک اہم مظہر تھا. جیسے خانہ کعبہ کو ان کی اجتماعیت میں بڑا دخل تھا، ان کی معیشت میں بڑا دخل تھا، ان کو جو سرداری اور چودراہٹ حاصل تھی پورے عرب میں اس کو دخل تھا، ان کو جو معاشی مراعات حاصل تھی پورے عرب میں اس کو دخل تھا.
اسی طریقے سے ان کی ثقافتی زندگی، ان کی تہذیبی زندگی، ان کی اجتماعی زندگی کا ایک بہت بڑا مظہر جو ہے وہ حج ہے۔ یہ تمام چیزیں میرے نزدیک حج سے متعلق ہیں اور ان کے بارے میں آراء ہر جگہ آپ کو مل جائیں گی، لیکن میں نے ان سب کو ہر جگہ ان آراء سے چن لیا ہے۔ اب آئیے لیالین عشر۔ لیالین عشر کے بارے میں بھی جیسے میں نے عرض کیا ہے، کوئی سی 10 راتیں، پہلی 10 راتیں، مہینے کی ہر مہینے کی درمیانی 10 راتیں، ہر مہینے کی آخری 10 راتیں، جو میرے نزدیک، میں کسی کی توہین نہیں کرنا چاہتا، لیکن میرے نزدیک بالکل محمل ہے اگر یہ مراد لیا جائے، اور اس کو بہت ہی تکلف کے ساتھ، تصنع کے ساتھ جوڑ ملانے والی بات ہے۔ لیکن خاص جو کون سی 10 راتیں ہیں جو مفسرین نے مراد لی ہیں، نمبر 1 ذی الحجہ کی پہلی 10 راتیں، 10 یوم النحر۔ اور اس میں خاص طور پر بات نوٹ کر لیجئے کہ اس وقت جب کہ یہ سورتیں نازل ہو رہی ہیں، حج کا اہم ترین جو منسک تھا وہ قربانی کا تھا، عرفہ کی اہمیت انہوں نے کم کر دی تھی، بلکہ قریش یہ کہتے تھے کہ ہمارے لیے عرفات میں جانا ضروری نہیں ہے، ہم حرم والے ہیں، حدود حرم سے باہر کیسے جائیں گے، اس لیے کہ عرفہ جو ہے، عرفات کا میدان، وہ حدود حرم سے باہر ہے، ہم تو حرم والے ہیں، حرم کی حدود میں رہیں گے، یہ منا ہی میں رہتے تھے، یہ مشقت نہیں جھیلتے تھے عرفات جانے کی اور وہاں سے واپس آنے کی، اور مزدلفہ کی شب جو ہے اس کی مشقت بڑی شدید ہے، تو وہ کہتے تھے ہم مستثنا ہیں۔ اصل جو انہوں نے حج قرار دیا ہوا تھا، حج الاکبر جسے وہ کہتے تھے، حج کا سب سے بڑا دن وہ ہے یوم النحر، وہ ہے در حقیقت جسے، یعنی جس کے ہم بقرعید یہاں مناتے ہیں، عید الاضحیٰ، وہ ہے کہ 10 ذی الحجہ، اس سے پہلے کی 10 راتیں مراد لی گئی ہیں، اور میرا اختیار یہی ہے، میں نے اسی کو قبول کیا ہے، چونکہ میرے نزدیک یہ ساری قسمیں حج کے گرد گھوم رہی ہیں۔ البتہ اور ایک رائے بھی ہے، محرم کی 10 دو ابتدائی راتیں ہیں، عشرہ محرم، چونکہ اس کی بھی عاشورہ اور پھر دسویں محرم کی ایک اہمیت ہے، اس کا روزہ جو ہے یہود رکھا کرتے تھے، آج تو ہمارا خیال یہ ہے کہ شاید صرف واقعہ کربلا کی وجہ سے یوم عاشورہ کی اہمیت ہے، یہ بات صحیح نہیں ہے، بلکہ اس میں بھی اختلاف ہے کہ جو حادثہ کربلا ہوا ہے وہ یوم عاشورہ کو ہوا بھی کہ نہیں ہوا، بعض مورخین اسے چیلنج کرتے ہیں کہ وہ جو منزلیں ہیں جن کا تعین کیا گیا ہے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو سفر کیا ہے مدینے سے یہ عراق کی طرف جب جا رہے تھے، اس کا حساب جوڑ کر کہا ہے کہ یہ 10 محرم کو یہ بات نہیں جڑتی، واللہ عالم، میں اس بحث میں اس وقت نہیں جانا چاہتا، لیکن یوم عاشورہ کی اہمیت پہلے سے چلی آ رہی تھی، اور اس کا روزہ یہود رکھتے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب مدینہ تشریف لائے ہجرت کر کے، تو آپ نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ ہم اس دن کے زیادہ حقدار ہیں، تم روزہ رکھو، اس لیے کہ 10 محرم ہی کو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو نجات دی تھی، انہوں نے سمندر کراس کیا تھا جو ان کے عصا کے ضرب سے پھٹ گیا تھا، اور ان کے سامنے جو ہے ان کا دشمن فرعون اپنے پورے لاؤ لشکر کے ساتھ غرق کیا گیا تھا۔ تو یہ یوم عاشورہ کی پہلے سے ایک اہمیت ہے۔ تو بعض حضرات نے یہ جو 10 راتیں ہیں ان سے مراد لی ہیں محرم کی ابتدائی 10 راتیں، بعض حضرات نے دوسرے اعتبار سے مراد لی ہیں رمضان مبارک کی آخری 10 راتیں، اور اسی کے حوالے سے شف اور وتر جو ہے اس کو بھی جوڑا ہے کہ اس میں خاص طور پر جو طاق راتیں ہیں ان کی خصوصی اہمیت ہے، اور لیلۃ القدر جو ہے وہ بھی عشرہ اخیرہ جو ہے رمضان مبارک کا، اس کی طاق راتوں میں ہے۔ تو یہ 3 آراء ہیں، لیکن یہ نوٹ کر لیجئے کہ میرے نزدیک ان میں سے قابل ترجیح جو ہے وہ عشرہ اول ہے جو ذی الحج کا، کہ پہلی شب سے لے کر اور 10ویں شب تک، اور اس کے بعد فجر، صرف ترتیب بدلی ہے کہ فجر پہلے ہے، لیال العشر بعد میں ہے، لیکن یہ کہ تسلسل جڑ جاتا ہے یوم النحر یعنی 10ویں کی فجر۔ اب اگلے آئیے والشفع والوتر، اس میں تو اتنے اقوال ہیں کہ شفع اور وتر ایک جوڑا، شفع کہتے ہیں جو چیز جوڑے کی شکل میں ہو، جسے ہم جفت کہتے ہیں، جیسے اعداد میں سے 2, 4, 6, 8، یہ 10 تک پھر آگے چلتے جائیں گے، یہ شفع ہے، 1, 3, 5, 7، یہ وتر یا وتر ہیں۔ اس لفظ کی بھی 2 قراءتیں ہیں، وتر بھی ہے، اور ہماری قراءت میں عام طور پر وتر ہی ہے۔ یہ حضرت حسن بصری اور حضرت اعمش اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی جو ہے وتر ہے، یہی ہماری قراءت میں، لیکن ایک قراءت جو ہے بعض قراء کے نزدیک وتر بھی ہے۔ یہ لفظ ہمارے ہاں وتر مستعمل ہے نماز کے لیے، نماز وتر، ویسے یہ کہ اس لفظ کی یہ 2 قراءتیں وتر بھی اور وتر بھی۔ بہرحال جہاں بھی یہ طاق اور جفت کی کوئی بات نظر آئی ہے، مفسرین نے وہاں پر کوئی نہ کوئی رائے ظاہر کر دی ہے۔ بلکہ جب میں ان چیزوں کا مطالعہ کر رہا تھا، مجھے اپنے 5ویں جماعت کا ایک واقعہ یاد آیا، ہمارے ایک استاد تھے، ہندو تھے، جاٹ تھے،
انہوں نے ایک بات یہ سامنے رکھی کہ یہ پانچ چیزیں دنیا میں کیا کیا ہیں، ہمیں یعنی ہمارے فکر کو ذرا حرکت میں لانے کے لیے کہ سب لوگ لکھ کر لائیں پانچ کا ہنسا کہ دنیا میں کون سی چیزیں پانچ پا. پانچ بر آدم ہے، پانچ بڑے سمندر ہے، اور یہ ستارہ جو ہے اس کے پانچ نوک، اور نہ معلوم میں نے بھی اس زمانے میں بڑی مشقت کی اور پانچ پانچ کا عادت بنا دیا. مجھے وہ واقعہ یاد آ گیا کہ اتنے اقوال ہیں، بعض مفسرین نے لکھا کہ 36 اقوال ہیں، امام رازی نے 20 نقل کیے ہیں، ان میں سے کچھ میں آپ کو تیزی کے ساتھ سنا دیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ کیا کیا اس کے اندر خصوصی طور پر مراد لیا گیا ہے. عام طور پر تو یہ کہ کل مخلوقات یہ شفا ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْن، جوڑوں کی شکل میں پیدا کیا، اور وتر یا وتر یا اللہ کی ذات ہے، وہ اکیلا ہے. ایک رائے یہ ہے، ایک رائے یہ ہے کہ تمام اعداد مراد ہیں شف اور وتر سے، اس لیے کہ عدد یا تو وہ جفت ہیں اور یا طاق ہیں، تو اس سے مراد ہے تمام اعداد، اور اشارہ ہے کل حساب، سارا حساب جو ہے وہ انہی اعداد سے مل کر بنتا ہے. ایک رائے یہ ہے کہ یہ فلسفہ ازداد ہے، ہر شے کسی اعتبار سے منفرد بھی ہے، وتر بھی ہے، اور کسی پہلو سے وہ کسی دوسری شے کا جوڑا بھی ہے. یہ تو عموم کی باتیں تھی، اب خصوص کے ساتھ نوٹ کیجئے کیا کیا آ رہا ہے. شفا یوم النہر ہے 10، اور وتر یوم عرفہ ہے. ایک رائے یہ ہے. دوسری رائے یہ ہے کہ یہ اصل میں مراد ہے ایام تشریق. یوم النہر کے بعد 2 دن یا 3 دن میں نام قیام ہوتا ہے. فمن تعجل فی یومین فلا اسم علیہ ومن تاخر فلا اسم علیہ، 2 یا 3 دن کا قیام ہے منا میں، اس لیے کہ 10 تاریخ تو یوم النہر ہے، 9 یوم عرفہ ہے، 8 یوم ترویہ تھا جبکہ مکے سے چلے تھے اور منا میں آ کر مقیم ہوئے، 9 کو عرفہ ہے، 10 کو یہ یوم النہر ہے، والفجر میں اس کا ذکر آ چکا. اب اس کے بعد وقت شفا سے مراد ہے 11 اور 12 ذی الحج، کیونکہ ان میں قیام منا جو ہے وہ لازمی ہے، وہ تو ٹھہرنا ہی ہے. اس کے بعد وتر جو ہے یا وتر وہ ہے 13 تاریخ کے، اس میں اختیار دیا گیا ہے، جو چاہے ٹھہرے جو چاہے چلا جائے. فمن تعجل فی یومین فلا اسم علیہ ومن تاخر فلا اسم علیہ، یہ رائے ہے جس کو میں نے اختیار کیا ہے، اس لیے کہ یہ اب دیکھیے ایک دور میں جڑ رہی ہیں، فجر یوم النہر کی فجر، لیال العشر ذی الحجہ کی پہلی 10 راتیں، والشفع وہ 2 دن جن میں منا میں قیام لازم ہے، والوتر یا وتر وہ 1 دن کے جس میں اختیار دیا گیا ہے، کوئی جانا چاہے تو چلا جائے اور چاہے تو وہاں قیام کرے. اس کے علاوہ ایک رائے یہ ہے کہ شفا سے مراد ہے آدم و حوا، وہ جوڑے کی شکل میں ہے، اور وتر یا وتر سے مراد ہے اللہ تعالیٰ، وہ تنہا ہے. ایک رائے یہ ہے کہ شفا سے مراد جو ہیں کل مخلوقات ہیں، جو یا شفا ہیں یا وتر ہیں. ایک رائے یہ ہے کہ شفا سے مراد ہیں 4 نمازیں کہ جو 2 شفا کی شکل میں ہیں، 2 رکعتیں فجر کی، 4 رکعتیں ظہر کی، 4 رکعتیں فرض فرائض یہاں شمار کیے جائیں گے عصر کی، 4 رکعتیں عشاء کی. اور وتر یا وتر سے مراد ہے 3 جو کہ نماز مغرب ہے، 3 رکعتیں ہیں، یا پھر وتر کی نماز ہے اس میں بھی بالعموم جو ہے 3 پڑھی جائیں گی، یا بعض حضرات 1 وہ بھی وتر ہے، یا پھر 5 ہیں یا 7 ہیں یا 9 ہیں، یہ 13 تک کا عدد جو ہے وہ کہیں نقل ہو جاتا ہے، یہ سب وتر ہے. ایک رائے یہ کہ شفا سے مراد ہیں درجات جنت جو 8 ہیں، ایک حدیث میں آیا ہے یہ 8 درجے، اور وتر سے مراد ہیں درکات دوزخ، یہ 7 طبقے ہیں، درجہ کہتے ہیں بلند، 1 سے اوپر دوسرا بلند، تو درجات جنت، اور درک کہتے ہیں نیچے پستیوں کو، تو پستیاں 7 ہیں جہنم کی. اسی طرح 7 ابواب کہا گیا ہے جہنم کے لیے، جہنم کے دروازے 7 ہیں، تو وتر سے مراد جہنم، اور ثمانیہ 8 جو ہیں دروازے وہ جنت کے ہیں، یہ حدیث میں آیا ہے. اسی طریقے سے اب میں مختلف آراء بیان کر رہا ہوں صرف آپ کو تاثر دینے کے لیے کہ یہ کس کس طرح سے ان میں ایک ربط قائم کیا گیا ہے. ایک رائے یہ ہے کہ شفا سے مراد ہے تمام دن اور رات، اس لیے کہ 1 دن مکمل ہوتا ہے دن اور رات سے، یہ جوڑا ہے. اور جو وتر یا وتر ہے وہ یوم القیامہ ہے، اس کی کوئی رات نہیں ہے، وہ یوم ہی یوم ہے، کتنا لمبا ہے یہ تو اب اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے، لیکن یہ کہ اس کا طول بہت ہے لیکن اس کے بعد رات کوئی نہیں ہے، اس لیے وہ بن. اسی طریقے سے ایک رائے یہ ہے کہ تمام انبیاء جن کے نام 2 ہیں، حضرت عیسیٰ مسیح بھی ہیں، حضرت یونس ذو النون بھی ہیں،
تو بہت سے انبیاء ایسے ہیں جن کے دو دو نام ہیں، وہ ہے شفع، اور جن کا ایک ایک نام ہے وہ ہے وتر یا وتر. ایک مراد یہ بھی لی گئی ہے کہ آدم و حوا، یہ چونکہ جوڑا ہے، یہ ہے شفع، اور حضرت مریم ان کے ہاں اولاد ہوئی ہے بغیر جوڑے کے، لہذا ان سے مراد ہے وتر یا وتر. ایک رائے یہ ہے کہ شفا سے مراد وہ 12 چشمے ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایک عصا کے ضرب سے پھوٹ بہے تھے، فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا، اور حضرت موسیٰ کے جو 9 معجزے تھے، وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ 9 آیَاتٍ بَيِّنَاتٍ، یہ گویا کہ 9 کا عدد چونکہ وتر ہے یا وتر ہے، لہذا اس سے مراد وہ ہے. ایک رائے یہ ہے، دیکھیے جہاں جہاں آپ کو یہ مل جائے گا وہ سب ہمارے مفسرین نے انہوں نے جمع کر دیے ہیں تمام اقوال. حضرت ہود علیہ السلام کی قوم جو ہے قوم عاد پر جو عذاب آیا تھا، 8 ایام ہے اور 7 لیال ہے، سخرہا علیہم 7 لیال و 8 ایام رسوما فطر القوم فیہا سرعا، تو وہ 7 راتیں جو ہیں وہ وتر یا وتر ہیں، اور جو 8 دن ہیں اس سے مراد ہے یہ شفا. ایک رائے یہ لی گئی ہے کہ آسمان میں 12 برج ہیں، یہ مراد ہے شفا سے، اور 7 سیارے ہیں، یہ مراد ہے وتر سے. ایک یہ کہ جسم میں جو اعضاء دو دو ہیں، دو ہاتھ دو پاؤں دو کان دو آنکھیں، یہ شفا ہے، اور جو ایک ایک ہیں وہ وتر ہیں، جن میں سب سے اہم جو ہے وہ قلب ہے. ایک رائے سورہ بلد کے ساتھ جوڑ ملایا ہے کہ شفتین یہ شفا ہے، اور لسان الم نجعل له عینین ولسانم و شفتین، تو وہاں پر بھی دو دو جوڑے بھی آئے ہیں اور لسان ایک ہے، یہ مراد ہے. ایک رائے یہ بھی ہے کہ شفا سے مراد دو سجدے ہیں، ہر رکعت میں دو سجدے، اور وتر یا وتر سے مراد رکوع ہے کہ ہر رکعت میں ایک رکوع. یہ میں نے اقوال آپ کو سنا دیے ہیں، ان میں سے جو میرا اختیار ہے، جسے میں نے پسند کیا اور قبول کیا ہے، اور جس کو کہ اس دور کے اندر پرویا ہے، وہ یہ ہے کہ شفا سے مراد ایام تشریق میں سے جو لازم ہیں دو دن، 11 اور 12 ذی، اور وتر سے یا وتر سے مراد وہ 13 تاریخ ہے ذی کی، جس میں کہ آپشن دیا گیا ہے کہ حاجی چاہے تو وہ منا میں قیام رکھے اور چاہے تو واپس آ جائے. اب آئیے آخری ہے واللیل اذا یسر، اس میں خصوصی جو ہے اس سے مراد کوئی خاص رات جبکہ وہ چلے. اس میں حضرت مقاتل، حضرت مجاہد، حضرت اکرمہ رحمہم اللہ، ان سے مراد ہے کہ ہیا لیلۃ المزدلفہ، یہ مزدلفے کی شب ہے، اور میں اسی کو قبول کرتا ہوں، اس لیے کہ یہ رات ہے جو واقعتاً سب سے ثقیل اور بھاری رات ہے مناسک حج میں. سورج غروب ہو جاتا ہے، جو حضرات حج کر چکے ہیں ان کو تو یہ ساری چیزیں ان کے ذہن میں ہیں، جن لوگوں کو ابھی یہ سعادت نصیب نہیں ہوئی ہے ان کے لیے کچھ مشکل محسوس ہو رہی ہوگی، لیکن بہرحال وہ مناسک حج کی کتابوں میں یہ چیزیں دیکھ لیں. 9 ذی‌الحج کو ہے یوم عرفہ، جسے کہ اب ہمارے ہاں جو اصلاح ہوئی ہے، جو سورہ بقرہ میں جو آیات نازل ہوئی ہیں، ان میں جو اہم ترین جو دن ہے ایام حج میں سے، اب یوم عرفہ ہے، جسے قریش نے بہت کم کر دیا تھا اہمیت کے اعتبار سے، اور حضور نے فرمایا الحج العرفہ، سب سے بڑا رکن اعظم جو ہے حج کا وہ عرفہ ہے. عرفہ اگر کسی کا رہ گیا، قیام وقوف عرفہ نہیں ہوا، تو حج نہیں ہوا. باقی جتنے بھی مناسک ہیں اور ارکان ہیں، ان کا کوئی نہ کوئی بدل ہو سکتا ہے، کوئی کفارہ ہو سکتا ہے، کوئی دم دیا جا سکتا ہے، ہر ایک رکن کا سوائے عرفہ کے، الحج العرفہ، جسے عرفہ کا وقوف جو ہے میسر آ گیا، اس کا حج ہو گیا. لیکن یہ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ جو پس منظر ہے اس کا، کہ جو اصل جو ان کا کہ جو اب روایات بن گئی تھیں جبکہ یہ صورتیں نازل ہوئی ہیں، ان میں اصل دن تھا یوم النحر، لیکن پھر بھی سب سے زیادہ مشقت کی شب جو ہے وہ رات تھی لیلۃ المزدلفہ، اس لیے کہ 9 تاریخ کو سورج غروب ہونے کے بعد چلنا ہے مزدلفہ سے، اور نماز مغرب ادا نہیں کرنی ہے، یہ چلنا ہے عرفہ سے مزدلفہ آنا ہے. اور آج کل تو جن حضرات نے دیکھا ہے یہ حج کا سماں، یعنی قیامت کا منظر ہوتا ہے اس وقت جب کہ عرفات سے چلتے ہیں مزدلفہ کی طرف، پھر آپ کو مزدلفہ میں قیام کرنا ہے، عشاء اور مغرب کی نمازیں وہاں جمع کر کے پڑھنی ہے، پھر یہ ہے کہ رات کے، ویسے تو یہ کہ فجر کی نماز پڑھ کر جانا ہے، لیکن یہ کہ اس میں ایک اجازت دی گئی ہے کہ ضعفاء ہوں، مریض ہوں، بوڑھے لوگ ہوں، تو وہ فجر سے پہلے بھی جا سکتے ہیں، اور حضور بھی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اہل بیت کو، اپنے اہل و عیال کو، ازواج مطہرات کو یہ فجر سے پہلے ہی روانہ کر دیتے تھے، اس لیے کہ اس ازدحام میں بڑا مشکل ہے کہ جانا ہے اور پھر جو ہے وہ فجر کی نماز کے فوراً بعد جا کر پھر یوم النہر جو ہے
دن سب سے زیادہ مشقت کا جو ہے وہ یوم النحر ہے، اور رات سب سے زیادہ مشقت طلب جو ہے وہ مزدلفہ کی رات ہے، جس کے اول حصے میں عرفات سے مزدلفہ تک آئے، اور اس کے بعد جو ہے پھر وہ جانا ہے مزدلفہ سے اور منا تک۔ تو یہ ہے حضرت مقاتل کی رائے، حضرت مجاہد، حضرت اکرمہ رحمہم اللہ، اور اسی کو میں نے اختیار کیا ہے۔ باقی شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ خاص بات لائے ہیں اس میں، اگرچہ میں اسے قبول نہیں کر رہا لیکن ایک خاص اعتبار سے اسے آپ کو سنا رہا ہوں۔ انہوں نے واللیل اذا یسر سے مراد یہ نہیں لیا کہ رات جب کے چلے، یہ حضرات جنہوں نے مراد لیا ہے رات کا چلنا، تو اس سے مراد کیا ہے؟ وہ رات جس میں چلا جائے گا یا چلا جاتا ہے، سفر کیا جاتا ہے راتوں رات، جیسے کہ عربی میں لیل نائم کہتے ہیں، وہ رات جس میں انسان بڑے اطمینان سے سویا ہو۔ لیل ساحر کہلاتی ہے، وہ رات جس میں انسان جاگتا رہا ہے کسی پریشانی کی وجہ سے، یا یہ کہ کم خوابی ہے۔ اسی طریقے سے یہ رات چلنے والی رات وہ ہے جس میں کہ لوگ چل رہے ہیں، وہ رات نہیں چل رہی بلکہ لوگ چل رہے ہیں۔ اسی اعتبار سے شاہ عبد القادر لے کر آئے ہیں کہ اس سے مراد ہے معراج کی شب، جس میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام، تو لیلۃ اسرا جو ہے اس کے لفظی مناسبت ہے، واللیل اذا یسر، جبکہ چلے روانہ ہوں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج کو، یہ انہوں نے مراد لیا۔ اس کو بھی خصوص کے یعنی کھاتے میں ڈال لیجئے، لیکن یہ ہے کہ میرے نزدیک جو میں نے آپ سے عرض کر دیا، ایک تو میرا ذوقی رجحان ہے، وہ بھی میں عرض کر رہا ہوں، وہ بھی جب اتنی باتیں آپ نے سن لی ہیں تو میرا ایک ذوقی رجحان جو ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں، لیکن وہ صرف ایک ذوقی بات ہے، اصل رائے میری وہی ہے جو میں دے چکا ہوں، دوبارہ بھی بیان کر دوں گا۔ ذوقی رجحان میرا یہ ہے کہ والفجر سے مراد ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر آغاز وحی، گویا کہ ظہور نبوت محمدی، جیسے رات کا فترۃ الوحی کا پردہ چاک ہوا اور وحی کا آغاز ہو گیا، نبوت محمدی کا آغاز نہیں، نبوت محمدی کا ظہور ہو گیا علی صاحب صلاۃ وسلام۔ اور پھر لیال عشر سے مراد ہیں وہ 10 سال نبوی، 10 نبوی سال جو بڑے مشقت والے تھے اور تکلیف والے تھے محمد الرسول اللہ اور صحابہ کرام کے لیے، جن میں کہ شدت انتہا کو پہنچی 10ویں سال، جسے حضور نے عام الحزن کہا ہے۔ یہ بھاری جو 10 سال گزرے ہیں وہ لیال العشر، اس کی شدت کو تاریکی سے تعبیر کیا جائے۔ اور شفا سے مراد ہیں 11 اور 12 نبوی، جن میں راستے کھلنے شروع ہوئے ہیں، ان میں سہولت شروع ہوئی۔ اس میں پہلے 6 افراد مدینے کے ایمان لے آئے، حالانکہ حضور تو ابھی مدینے کا نہ آپ نے قصد کیا نہ سفر کیا، گھر بیٹھے اللہ نے حضور کی جھولی میں 6 افراد جو ہیں مدینے کے ڈال دیے۔ پھر وہ اگلے سال 12 ہو گئے، اور اسی طریقے سے یہ 72 تک تعداد پہنچی ہے۔ اور پھر 13واں سال وہ ہے کہ جس میں کہ ہجرت ہوئی، اور واللیل اذا یسر سے مراد ہے وہ رات جس میں کہ حضور اپنے گھر سے نکلے ہیں، اور آپ نے پھر جا کر غار ثور میں آپ نے پناہ لی ہے اور وہاں آپ روپوش رہے ہیں۔ یہ تو ہے ذوقی بات کہ ان میں بھی ایک ربط جڑتا ہے، والفجر والیال عشر 10 سال، والشفع والوتر 11 اور 12واں سال نبوت کا، اور پھر 13واں سال یہ جو ہے والشفع میں 11واں اور 12واں، اور 13واں سال جو ہے وہ ہے وتر، اور پھر واللیل اذا یسر جب ہجرت کے لیے آپ روانہ ہو گئے رات کے وقت، حالانکہ آپ کے گھر کا چاروں طرف سے گھیراؤ تھا، شدید پہرا تھا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خاک کی مٹی جو ہے وہ پھینکی ہے ان کی طرف، شاہت الوجوہ، اور پھر یہ ہے کہ آپ کوئی نہیں دیکھ سکا اور آپ نکل آئے ہیں، اور پھر آپ نے جا کر غار ثور میں آپ کو پوش ہوئے۔ یہ تو ہے ذوقی بات، اس لیے کہ فجر اور صبح سے مراد میں نے جیسا کہ میں بیان کر چکا ہوں سورہ مدثر میں بھی اور سورہ تکویر میں بھی، میں نے وہ آغاز وحی اور ظہور نبوت محمدی مراد لیا ہے۔ البتہ جس کو میں ان صورتوں کے مشترک ثقافتی اور تہذیبی پس منظر کے اعتبار سے، ایک دور میں جو یہ موتی، یہ ساری آرا وہ ہے کہ جو موجود ہیں سلف میں، میں کسی رائے کا موجد نہیں ہوں بلکہ میں ان میں سے صرف پک اینڈ چوز کر رہا ہوں، کہ یہ ساری چیزیں متعلق ہیں مناسی کے حج سے، اور یہ مکے کی ثقافتی اور اجتماعی زندگی کا اہم ترین مظہر تھا، یہ سالانہ جشن، اس میں یوم النہر سے مراد والفجر۔ آگے چلیے، 10 راتیں وہ ہیں ذی کی ابتدائی 10 راتیں، شفا سے مراد وہی 11ویں اور 12واں دن، وطر سے مراد 13 ذی الحج، جس میں کہ آپشن ہے کہ حاجی ٹھہرے یا یہ کہ وہاں سے روانہ ہو جائے،
وہ 12 کی شام کو بھی جا سکتے ہیں. اور واللیل اذا یسر, قافلے چلتے ہیں پھر جب رات کے وقت یہ حاجی واپس آتے ہیں مکے کی طرف, یہ ہے وہ شب کے جس میں لوگ سفر کر رہے ہیں اور چل رہے ہیں. یا یہ کہ مزدلفہ کی رات مراد لی جائے, جیسے کہ میں بیان کر چکا ہوں حضرت مجاہد اور اکرمہ اور حضرت مقاتل کی رائے. واللہ عالم. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان قسموں کا مقسم علیہ کیا ہے, جواب قسم کیا ہے؟ هل فی ذلک قسم الذی حجر, کیا اس میں کوئی قسم ہے عقل مند لوگوں کے لیے؟ پہلے تو اس آیت پر غور کر لیجئے, هل فی ذلک قسم الذی حجر, کیا اس میں کوئی قسم ہے؟ اور قسم سے مراد شہادت, گواہی, دلیل. کوئی دلیل ہے, کوئی گواہی ہے, کوئی شہادت ہے ہجر والوں کے لیے؟ پہلی بات تو یہ کہ اسے کہتے ہیں عربی میں کہ یہ ہے استفہام تقریری, کسی شے کو تاکید میں لانے کے لیے, مؤکد کرنے کے لیے سوالیہ انداز. اردو میں جب ہم اس کو اختیار کرتے ہیں تو اس میں ایک نہیں کا اضافہ کرتے ہیں, ایسا ہے کہ نہیں. جب ہم کہتے ہیں ایسا ہے کہ نہیں, کیا ایسا ہے یا نہیں, تو بظاہر تو یہ سوال ہے, حقیقت میں ہم کہنا چاہتے ہیں کہ ایسا ہے, فی الواقع ایسا ہے, یقیناً ایسا ہے. لیکن عربی میں یہ ام لا کا اضافہ نہیں ہوتا. هل فی ذلک قسم للذی حجر, ہے کوئی اس میں؟ هل اتی علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا, کیا آیا تھا کس انسان پر کوئی وقت اپنی زندگی کے دوران, اپنے وجود کے ایک مرحلے پر, کہ نہیں تھا وہ کوئی شے قابل ذکر؟ تو اس میں در حقیقت یہ استفہام تقدیر, یقیناً آیا تھا ایک مرحلہ انسان پر, وہ نطفے کی شکل میں تھا جس کا کہ انسان اپنی زبان پر لانا بھی پسند نہیں کرتا. تو هل فی ذلک قسم الذی حجر جو ہے, اس سے در حقیقت اس بات مراد ہے کہ ان میں عظیم قسمیں موجود ہیں. البتہ یہ کہ وہ قسم ہے کیا, وہ مقسم علیہ کیا ہے, کس شے پر دلالت ہے, کس شے کی طرف اشارہ ہو رہا ہے ان قسموں کے ذریعے سے, پہلے تو جو آراء مفسرین کی ہے وہ میں آپ کو بتا دوں. بعض حضرات کی رائے یہ ہے کہ ان ربک لبالمرصاد, یہ ہے اصل جو مقسم علیہ ہے. درمیان میں جو کلام آیا ہے الم ترى كيف فعل ربك بعاد ارم ذات العباد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. یہ ہے گویا کہ اس کو کہتے ہیں جملہ معترضہ, کلام معترضہ ہے. اصل مقسم علیہ ان ربك لبالمرصاد, یقیناً تیرا رب گھات میں ہے. کسی کو نہ چنت نہیں ہو جانا چاہیے, نہ کسی فرد کو نہ کسی قوم کو, اللہ تعالیٰ گھات میں ہے, وہ پکڑتا ہے. ان بطش ربک لشدید, جب اس کی پکڑ آتی ہے تو بہت سخت آتی ہے. ایک یہ ہے کہ یہاں پر جواب قسم جو ہے وہ یہیں پر محذوف ہے, لنعذبن الکاذبین, یہ تمام چیزیں اس پر گواہ ہیں کہ ہم لازمن سزا دیں گے اور عذاب دیں گے جھٹلانے والوں کو. لیکن یہ کہ اس میں جو قسمیں میں نے مراد لی ہیں, ان قسموں سے جو مراد میں نے لی ہے اس کے اعتبار سے مراد کیا ہے, اشارہ کیا جا رہا ہے کہ اے قریش تم نے ان مناسک حج کی اصل روح کو ضائع کر دیا ہے. اس کی اصل روح توحید, اور توحید حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ خانہ کعبہ بھی تعمیر کیا تھا, وہ مرکز توحید نماز کے لیے, ربنا لیقیم الصلاۃ, میں نے اس لیے اپنی نسل کو یہاں پر آباد کیا ہے, ان بیتک المحرم, تیرے اس محترم گھر کے پاس, کہ وہ نماز قائم کرے. تم نے نماز بھی غارت کر دی, گم کر دی, اور اس کا بھی معاملہ یہ رہ گیا جیسے سورہ انفال میں آیا, تالیاں پیٹتے ہو اور سیٹیاں بجاتے ہو, اور یہ حج کی بھی اصل روح تم ختم کر چکے ہو. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ آخرت پر تمہارا یقین نہیں رہا. ارایت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساؤون الذین هم یراؤون ویمنعون الماعون. یہ جو مذہبیت تمہارے ہاں رہ گئی ہے یہ کھوکھلی ہے. کبھی غور کرو وہ شخصیت کیا تھی کہ جس کے نام پر یہ حج کا معاملہ چل رہا ہے, کس نے پکارا تھا حج کے لیے, کس نے قربانی دی تھی, اپنے بیٹے کی قربانی کے لیے تیار ہو گیا تھا وہ روح جو ہے اس نہر کی, وہ تو وہ ہے, لیکن تم نے اسے محض رسم اور محض ایک جشن کی شکل دے دی ہے. اور اس کا اصل سبب کیا ہے؟ کہ تمہارا آخرت پر یقین نہیں ہے. اور جان لو کہ اس کا نتیجہ وہ نکلے گا کہ جیسے ہم نے سابقہ اقوام کو ہلاک کیا تم بھی ہلاکت سے اور عذاب الہی سے دوچار ہوگے. یہ مقسم علیہ ہے جو یہاں پر محذوف ہے, اور چونکہ اس کے اندر اشارہ ہو گیا قسموں میں, لہذا اس کو یہاں پر لفظی طور پر نمایاں نہیں کیا گیا.
اب آگے چلیے. والوجر والیال عشر والشفر والوتر واللیل اذا یسر هل فی ذلک قسم لذی حجر. حجر کے لفظ پر بھی ذرا غور کر لیں. حجر کے معنی ہم نے عقل لیے ہیں. عقل اور حجر میں جو قدر مشترک ہے وہ کیا ہے؟ عقل کی میں وضاحت کر چکا ہوں ایک سے زائد بار. باندھنے والی شے عقل کہلاتی ہے, اس لیے کہ عقل انسان کو روکتی ہے, رسک مت لو, اندیشہ ہے, خطرہ ہے. بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق, عقل ہے محو تماشائے لبے بام ابھی. عقل مصلحت سجھاتی ہے, جبکہ عشق اور جذبہ جو ہے وہ خطرات میں کودنے پر آمادہ کرتا ہے. تو چونکہ عقال اور یہ جو ان لوگوں کا جو ایک وہ عرب کے لوگوں کا بدوؤں کا جو ایک معاملہ تھا کہ وہ رسی سے باندھ دیتے تھے اونٹ کے ایک پاؤں کو تاکہ تین ٹانگوں پر کھڑا رہے, ایک ٹانگ اس کی بندی ہوئی ہے تو اب صرف اچک اچک کر ادھر سے ادھر جا سکتا, بھاگ نہیں سکتا. یہ گویا کہ اس کو باندھنے کی ایک سکیل تھی, اور اسی کو عقال کہتے تھے, اس رسی کو, کہ جس سے وہ اس کا گھٹنا باندھ دیتے تھے. پھر جب آگے چلنا ہے, سفر جاری کرنا ہے آگے, تو وہی رسی ہے کہ جو اس اونٹ کے گھٹنے سے کھول کر اپنے سر پر باندھ لیتے تھے. یہ عقال ہے جو ان کے ہاں بڑے سنہری عقال اور بڑے خوبصورت عقال اور ہزار ہار روپے کے عقال جو ہیں, تو اس کی اصل کیا ہے ان کے تمدن کے اعتبار سے؟ یہ وہ بدو کی رسی ہے, اونٹ کا گھٹنا باندھنے والی رسی, کہ جب وہ اونٹ پر سوار ہو کر سفر کرتا تھا تو اپنے سر پر باندھ لیتا تھا, اترتا تھا جیسے ہی اترا اس نے ایک پاؤں جو ہے اس کا ایک گھٹنا اوپر کیا اور اس کو باندھ دیا تاکہ اب یہ بھاگ نہ سکے. تو عقل کے معنی بھی باندھنے والی شے, اور ہجر بھی کہتے روک, روکنے والی شے. یہ شے غلط ہے, رک جاؤ, یہ شے خطرناک ہے, اس سے بچو. تو ہجر کے معنی بھی روکنا اور عقل کے معنی بھی باندھنا, یہ دونوں چیزیں جو ہیں, یہ دونوں لفظ ان میں قدر مشترک ہے. تو ذی ہجر, حل فی ذالک قسم لذی ہجر, اس سے مراد کیا ہے؟ حل فی ذالک قسم لذی عقل, جو عقل سے کام لے, غور و فکر کرنے کے لیے آمادہ ہو, سوچے, غور کریں کہ یہ جو جشن ہے جو تم سالانہ مناتے ہو, اس جشن کی اصل حقیقت کیا تھی, یہ کیوں شروع ہوا تھا, کون سی وہ عظیم شخصیت تھی, اگرچہ وہ تمہارے جد امجد ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام, ان کی شخصیت جو ہے وہ کیا تھی, ان کی حیات طیبہ جو ہے وہ کن کن مراحل سے جو ہے عبارت ہے, کیا روح تھی ان کے پورے وجود میں اور ان کی پوری زندگی میں سرایت کیے ہوئے. حل فی ذلک قسم لذی حجر, اس آئینے میں ذرا اپنے موجودہ اخلاقی جو ہے پستی اس کا مشاہدہ کرو, اسی آئینے میں تم نے جو ایک رسم بنا کر رکھ دیا ہے ان مناسی کے حج کو, اس کو سمجھو. اب آگے چل رہا ہے مقصب علیہ کے بعد, الم ترا کیف فعل ربک بعاد, کیا تم نے دیکھا نہیں کیا معاملہ کیا تمہارے رب نے, کیسا سلوک کیا تمہارے رب نے قوم عاد کے ساتھ. یہ عاد جو ہے وہ قوم ہے جو احقاف کے علاقے میں آباد تھی, جنوبی حصہ جو ہے جزیرہ نما عرب کا جو بہت چوڑا ہو جاتا ہے, جزیرہ نما اوپر جا کر تنگ ہو جاتا ہے, خلیج عقبہ ادھر سے آ گئی, خلیج فارس آ گئی, تو شرقن غربن فاصلہ بہت کم ہے, لیکن نیچے جنوب میں آپ دیکھیں گے شرقن غربن فاصلہ بہت ہے. یہ ایک طرف یمن اور دوسری طرف یہ امارات وغیرہ کا علاقہ اور قطر کا علاقہ, ان کے درمیان چوڑائی بہت ہے. ان کا درمیانی علاقہ احقاف کہلاتا تھا, یہاں یہ قوم عاد آباد تھی, اور یہ بہت سرسبز و شاداب علاقہ تھا, ایک زمانے میں بہت بڑی تہذیب اور تمدن کا گہوارہ تھا, یہ قوم بڑی زور آور تھی قوم عاد. ان کا جو سلسلہ نسب بیان کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے حضرت سام, حضرت سام کے بیٹے تھے ارم, ان کے بیٹے اوس, ان کے بیٹے عاد, اور یہ عاد کی قوم ہے, ان کی نسل ہے جو چلی آ رہی ہے قوم عاد, جن میں کہ حضرت ہود علیہ السلام کو بھیجا گیا. الم ترا کیف فعل ربک بعاد, اب یہاں پر تو صرف تذکرہ کیا جا رہا ہے, اب ہم پڑھ چکے ہیں قرآن مجید میں قوم عاد اور اس کا جو حشر ہوا, جو انجام ہوا. سخرها علیہم سبع لیال و ثمانیہ ایام حسوما فتر القوم فیها صرعا کانہم اعجاز نخل خاویہ, یہ سورہ حاقہ میں ہم پڑھ چکے ہیں. پھر سورہ اعراف میں اور سورہ ہود میں اور مختلف اور جو مکی صورتیں ہیں, سورہ شعراء میں, اسی طریقے سے سورہ مومنون میں بڑی تفصیل کے ساتھ ان کے حالات آ چکے ہیں. اشارہ کیا ہے؟ قوموں کے اندر جب فساد رونما ہوا, اخلاقی پستی ظاہر ہوئی, شرک جیسے گھناونے جرم کے وہ مرتکب ہوئے, نبیوں کی تکذیب جب انہوں نے کی تو ہلاکت عذاب استحصال ان پر آیا. الم ترا کیف فعل ربک بعاد, عاد کے بارے میں ایک بات اور نوٹ کر لیجئے کہ اس کے دو بیٹے بتائے جاتے ہیں جن کا نام شداد اور شدید,
یہ عرب کا ایک خاص ہے کہ وہ نام ایک ہی مادے سے اپنے بیٹوں کے نام رکھتے تھے، لیکن شداد اور شدید، یہ شداد وہ ہے جس کی جنت شداد مشہور ہے، اس نے ایک زمینی جنت بنائی تھی، بہت اس میں تمام دنیا کی نعمتوں کو جمع کر دیا تھا، یہ شداد. اور دوسرا بیٹا شدید، اسی سے ان کی ذہنیت کا اندازہ ہو سکتا ہے کہ ان کے مزاج میں شدت تھی. چنانچہ قرآن مجید میں جیسے کہ تذکرہ ہوا ہے، وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً، ان کی سرکشی کا تذکرہ انہوں نے یہ کہا، یہ سورہ حمیم سجدہ میں آیا، یہ آیت آئی ہے، وہ کہتے تھے ہم سے بڑھ کر کون ہوگا طاقت میں، اس کے پاس شدید تر قوت ہوگی ہمارے مقابلے میں، کون ہمارے مقابلے میں آنے والا کون ہے. اسی طریقے سے یہ سورہ شعراء میں آ چکا ہے، وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ، یہ حضرت ہود علیہ السلام نے ان سے کہا تھا، تمہارا حال یہ کہ جب تم کسی قوم کو فتح کر لیتے ہو تو جبار اور قہار بن کر اس قوم کو تحس نحس کر دیتے ہو. وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ، تو یہ ہے وہ قوم عاد جس کی طرف حضرت ہود بھیجے گئے. اِرَمَ ذَاتِ الْعِمَادِ، ارم کے بارے میں ایک تو جو رائے ہے وہ میں بیان کر چکا ہوں کہ یہ اسی عاد کا دادا تھا، ارم اسی قوم کا نام عاد بھی ہے کہ اس لیے کہ عاد کی نسل سے ہے، اور اسی قوم کا نام ارم بھی ہے اس لیے کہ اس کا دادا، عاد کا دادا جو ہے وہ ارم تھا. ایک رائے یہ ہے کہ ان کی سلطنت کا جو صدر مقام تھا، دار الحکومت، وہ اس شہر کا نام ارم ہے. ایک رائے یہ ہے کہ ان کے ہاں جو بادشاہ تھے ان کا لقب جو ہے ارم تھا، جیسے کہ مصر کے بادشاہ فرعینہ، عراق کے بادشاہ نماردہ نمرود، اسی طریقے سے یمن کے بادشاہ تبابعہ تبع قوم تبع، یہ وہ لقب تھا یمن کے بادشاہوں کا. اسی طرح ارم جو ہے یہ لقب تھا اس قوم عاد کے بادشاہوں کا. ایک رائے یہ ہے کہ یہ ان کا خاص قبیلہ تھا، ان کا گھرانہ کے جس میں بادشاہت تھی، جیسے قبیلہ تو ہے قریش، اب اس میں بنو ہاشم ہیں، بنو امیہ ہیں، بنو عدی ہیں، بنو تیم ہیں وغیرہ وغیرہ، اسی طرح یہ خاص قبیلہ تھا، یہ مختلف آ رہا ہے. ارم ذات العماد، ذات العماد اس قوم کا وصف ہے کہ بڑے اونچے اونچے ستونوں والی عمارتیں انہوں نے بنائی، عماد عمود ستون بڑے بڑے، عماد الدین الصلاۃ عماد الدین، یا اس اعتبار سے کہ وہ خود جو ہے بڑے قداور اور جسیم لوگ تھے، جیسے بڑے بڑے ستون کھڑے ہو، جب لوگ کھڑے ہوتے تھے تو معلوم ہوتا تھا. اسی لیے قرآن مجید میں آیا جیسے کھجور کے کھوکھلے تنے پڑے ہوئے، اب کھجور کا درخت بھی بہت طویل القامت ہوتا ہے، کاندہم اعجاز نخل خاویہ، کھجور کے درخت پڑے ہوئے ہوں، ٹوٹے ہوئے کٹے ہوئے. التی لم یخلق مثلہا فی البلاد، جن کی مثل کہیں دنیا میں دوسرے ممالک میں پیدا نہیں کی گئی. اگر عمارتیں مراد ہیں ذات العماد، تو مراد یہ ہے کہ ویسی اونچی عمارتیں ان سے پہلے کہیں دنیا میں نہیں بنی تھی، اور اگر وہ قداور ہونا ان کا مراد ہے تو ویسے انسان اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی قومیں پیدا کی تھیں ان میں اتنی قداور کوئی قوم ان سے پہلے پیدا نہیں فرمائی تھی، واللہ عالم. وثمود الذین جابوا الصخر بالواد، یہ در حقیقت ثمود جو ہیں، انہیں عاد و ثانیہ بھی کہتے ہیں. جب یہ قوم عاد برباد ہو گئی ہے، حضرت ہود علیہ السلام کی دعوت کا انکار کیا، ان کو ختم کر دیا، تو حضرت ہود کے ساتھ جو ان میں سے اہل ایمان وہاں سے بچ کر نکلے، وہ پھر جزیرہ نمای عرب کے شمال مغربی گوشے میں جا کر آباد ہو گئے. ان کی نسل ہے جو ثمود کہلاتی ہے، اور عاد ثانیہ بھی انہیں کہتے ہیں. ان میں حضرت صالح علیہ السلام مبعوث ہوئے، اور یہ قوم وہ ہے کہ جو جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں نرم زمین پر وہ اپنے محل بناتے تھے، اور بڑی بڑی چٹانوں کو کھود کر اور تراش کر اس کے اندر اپنے وہ بڑی عمارتیں بناتے تھے رہنے کی جگہ، یہ دونوں طرح کے تھے. اب ظاہر بات ہے ہزارہ سال بیت گئے ہیں، لہذا وہ جو ان کے قصر تھے کہ جو انہوں نے میدانی زمین پر بنائے تھے، ان کا تو اب کوئی نام و نشان نہیں، وہ تو ختم ہو گئے، لیکن وہ چٹانوں کو تراش کر جو انہوں نے بڑے بڑے ہال بنائے ہیں وہ تو آج بھی موجود ہیں، جا کر دیکھیے مدائن صالح میں ان کا نقشہ آپ کو نظر آ جائے گا. میں بھی چند سال پہلے وہاں گیا ہوں اور میں نے دیکھا اور حیران ہو جاتی انسان کی عقل، اس قدر خوبصورتی سے انہوں نے تراشا ہے چٹانوں کو. ایک خاص قسم کی چٹانیں ہیں وہاں پر، جیسے ہمارے ہاں عام طور پر پہاڑ ہیں انہیں آپ اس طرح تراش نہیں سکتے، بڑی سالڈ چٹانیں ہیں ایسی کہ ان کو تراشا ہے انہوں نے، اور بالکل معلوم ہوتا ہے جیسے کوئی بڑی مشینیں ان کے پاس تھیں، کس قدر صفائی کے ساتھ اور توازن کے ساتھ. پھر انہوں نے جو ان کے صدر دروازے بنائے نہایت خوبصورت، ان میں کھدائی کی ہوئی ہے، معلوم ہوتا ہے کہ یہ ان کا صدر دروازہ ہے اس محل کا، جو اس کے اندر ہی اندر بڑا ہال ہے، پھر اس کے سائڈ رومز ہیں، وہ ساری کی ساری چیزیں ہیں. الذین جابوا الصخر بالواد، اور وہ ثمود، کیا کیا تیرے رب نے ثمود کے ساتھ، جنہوں نے کہ وادی میں چٹانوں کو تراشا تھا. صخر کہتے ہیں چٹان کو،
تراش کر اپنے لیے گھر بنائے تھے. وہ فرعون رضی اللہ تعالی، اور کیا کیا علم ترا کیف فعل ربک بعاد بسمود و بفرعون، فرعون کے ساتھ کیا کیا. اور اس کے لیے جو وصف آیا ذی الاوتاد، یہ پہلے بھی آ چکا ہے، اس کے بارے میں دو آراء ہیں. ایک تو یہ کہ فرعون پہلا بادشاہ ہے جس نے سٹینڈنگ آرمی بھی اپنے ہاں رکھی ہوئی تھی، ورنہ اس سے پہلے دنیا میں عام طور پر رواج یہ تھا کہ بڑے بڑے سردار، کوئی 5,000 منصبدار ہے، 20,000 منصبدار ہے، وہ اپنے چھوٹی چھوٹی فوجیں مینٹین کرتے تھے. بادشاہ کو جب ضرورت ہوتی تھی تو وہ لوگوں کو حکم بھیج دیتا تھا اور تمام سردار جو ہیں اپنی فوجیں لے کر آ گئے. کوئی بڑی سٹینڈنگ آرمی رکھنے کا رواج نہیں تھا. لیکن فرعون نے سب سے پہلے اس کا رواج کیا اور بڑی فوج، اب ظاہر بات ہے کہ بڑی فوج ہوگی تو اس کے لیے بڑے خیمے ہوں گے، خیموں کے لیے بڑی میخیں ہوں گی جن کو گاڑا جائے، تو اس کے بڑے کئی جو ہیں یعنی بہت سے جانور تو وہ ہوتے تھے جن کے اوپر صرف خیموں کی میخیں لدی ہوتی تھی. اس اعتبار سے ذل اوتاد میخوں والا فرعون ایک تو رائے یہ ہے، اور ایک رائے یہ ہے کہ اس بدبخت نے، خاص طور پر وہ فرعون جس کی طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام مبعوث کیے گئے ہیں اور جو غرق ہوا ہے پھر حضرت موسیٰ اور بنی اسرائیل کی نگاہوں کے سامنے، اس نے دو خواتین کو چومیخا کر کے ہلاک کیا. یہ چومیخا ہے یعنی کسی کو ہلاک کرنے کی بدترین صورت، دونوں ہاتھ پھیلا دیے جائیں، دونوں ٹانگیں چوڑی کر دی جائیں اور ایک ایک میخ گاڑ دی جائے اس ہاتھ میں، اس ہاتھ میں اور اس پاؤں میں، اس پاؤں میں ہڈیوں کو، اور پھر چھوڑ دیا جائے، دھوپ میں پڑا ہے، سڑ رہا ہے انسان، اور اسی میں سسک سسک کر، اور یوں سمجھیے کہ نہایت ہی عبرتناک اور نہایت ہی خوفناک اور دردناک موت. تو ایک تو اس کا وزیر تھا حزقیل، اس کی بیوی یہ موحد ہو گئی تھی اور اس کو سزا دی ہے اس شخص نے جب وہ باز نہیں آئی توحید سے، جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں اصحاب الاخدود، وہ خندقوں والے جنہوں نے کہ توحید کا اقرار کرنے والوں کو آگ کی بڑی بڑی خندقیں جلا کر اور ان میں زندہ جلایا. اسی طریقے سے یہ گویا کہ ذل اوتاد اس اعتبار سے ہے کہ چومیخا کر کے اس نے ہلاک کیا حزقیل کی بیوی کو بھی. اور یہ بھی روایت آتی ہے کہ حضرت آسیہ جو اس کی اہلیہ تھی، مومنہ تھی، موحدہ تھی، جن کا ذکر سورہ تحریم میں آیا ہے، امراۃ فرعون، اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنۃ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین، اس کو بھی، حضرت آسیہ کو بھی اس بدبخت نے اسی طرح چومیخا کر کے اور ان کو بھی ہلاک کیا تھا، اس لیے اسے ذل اوتاد کہا گیا ہے. الذین طغوا فی البلاد، ان سب کے لیے ابارہ جنہوں نے اپنے ملکوں میں، اپنی آبادیوں میں طغیانی اور سرکشی کی روش اختیار کی. اللہ کے مقابلے میں سرکشی، اللہ کے مقابلے میں تکبر، استکبار، گھمنڈ اپنی، اور آج کل جو استکبار ہے وہ کیا ہے؟ ہیومن سوورنٹی، جیسے کہ فرعون نے کہا تھا الیس لی ملک مصر، یہ مصر کی پادشاہی میری نہیں ہے، ہے میری ہے، میں ہوں بادشاہ. آج بھی کہتے ہیں کہ ہماری سوورنٹی ہے، پاپولر سوورنٹی، عوام کی حاکمیت. یہ گویا کہ اللہ کے مقابلے میں سرکشی ہے. الذین طغوا، طغیان کا مطلب کیا ہے؟ اپنی حدود سے تجاوز کرنا. جب دریا اپنے حدود میں بہ رہا ہے تو وہ اور کیفیت ہے، جب وہ اپنی حدود سے تجاوز کر گیا اب آپ اسے کہتے ہیں طغیانی پر ہے دریا. تو جو بھی انسان اپنی حد سے بڑھ کر اور حاکمیت کا مدعی بنتا ہے وہ در حقیقت طغیانی اختیار کر رہا اللہ کے مقابلے میں. الذین طغوا فی البلاد، اور اس طغیانی کا نتیجہ کیا نکلے گا انسانی معاشرے میں؟ فاکثروا فیہ الفساد، اس سے فساد رونما ہوگا. اب انسان حاکم و محکوم میں تقسیم ہو گیا، جیسے اقبال نے کہا تمیز بندہ و آقا فساد آدمیت ہے، پھر وہ ہیوز اور ہیو ناٹس میں تقسیم ہو جائیں گے. ایک طرف محل ہے اور ان کے عیش ہیں اور ان کے آرام ہیں اور ان کی آسائشیں ہیں، اور ایک طرف وہ جھونپڑیاں ہیں، یا یہ کہ سر پر چھت ہی نہیں ہے اور لوگ جو ہیں وہ کھلے آسمان تلے اپنی زندگی گزار رہے ہیں. یہ سب کچھ کیوں ہوتا ہے؟ انسانی سرکشی، انسانوں میں سے کچھ حاکمیت کے مدعی بن کر سامنے آتے ہیں، اس کا نتیجہ پھر کیا ہے انسانی معاشرے میں؟ پھر ایک فساد رونما ہوتا ہے، اس میں اونچ نیچ آتی ہے، حاکم و محکوم کی تقسیم ہوتی ہے، اس میں یہ کہ کچھ محروم ہو جائیں گے اور کچھ جو ہے ان کے پاس کثرت ہوگی مال کی اور دولت کی، کچھ مستکبرین ہوں گے، کچھ مستضعفین ہوں گے. یہ قرآن مجید کی اصطلاحات ہیں. فاکثروا فیہ الفساد فصب علیہم ربک سوط عذاب، تو برسایا ان پر تیرے رب نے عذاب کا کوڑا. سبا کہتے ہیں جیسے پانی اوپر تریڑے لیے جائیں، ایسے ہی اللہ تعالیٰ کے عذاب کے کوڑے ان پر برسے ہیں بار بار. جیسے کہ ابھی ہم پڑھ چکے کہ آٹھ
سبع لیال و ثمانیت ایام، آٹھ دن اور سات راتوں تک مسلسل ایک جھکڑ جو ہے وہ چلتا رہا ہے جس نے کہ قوم عاد کو ہلاک کیا ہے۔ تو گویا کہ اللہ کے کوڑے مسلسل برس رہے ہیں سات راتوں اور آٹھ دن تک۔ فصب علیہم ربک صوت عذاب ان ربک لبالمرصاد، یہ ہے گویا کہ جسے بہت سے حضرات نے مقسم علیہ تسلیم کیا ہے، جان لو تمہارا رب گھات میں ہے۔ یہ نہ سمجھو کہ اگر وہ رسی تمہاری دراز کر رہا ہے، تمہیں ڈھیل دے رہا ہے، اگر فوراً پکڑ نہیں آ گئی ہے تو کبھی پکڑ نہیں آئے گی، یا تم اپنے رب کی پکڑ سے بچ نکلو گے۔ ان بطش ربک لشدید، وہ پکڑ جب آئے گی تو بڑی سخت ہوگی۔ یہ اب اس کے بعد وہ جوڑا آ رہا ہے آیات کا جو میرے نزدیک اس سورہ مبارکہ کا مرکزی مضمون ہے اور نہایت اعلیٰ فلسفیانہ حکیمانہ ناصحانہ مضمون ہے، بہت اہم۔ پہلے ان دونوں آیتوں کا ترجمہ کر لیجئے اور ایک سوال اپنے آپ سے کیجئے کہ اس میں تعجب کی بات کون سی ہے۔ ان کی طرف ایک قول منسوب ہو رہا ہے اور اس قول کو اس طریقے سے نقل کیا جا رہا ہے جیسے بڑی غلط بات ہے جو کہہ رہے ہیں، حالانکہ اس میں غلطی بظاہر کوئی نظر نہیں آ رہی۔ یہ ہے اصل مسئلہ کہ جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک سوال کرتے تھے، اتدرون من المفلس، کیا جانتے ہو مفلس کون ہوتا ہے؟ یہ کس لیے؟ تاکہ لوگ ہوشیار ہو جائیں، چوکس ہو جائیں، غور کریں، پھر آپ جواب دیتے تھے۔ یہاں پر بھی ایک سوالیہ نشان آ گیا، بغیر سوال کیے ہوئے سوالیہ نشان ہے، ایک لمحہ فکریہ ہے۔ کیا ہے؟ فام الانسان، تو انسان کا معاملہ یہ ہے، اذا مبتلاہ ربہ، کہ جب اسے اس کا رب آزماتا ہے، ابتلا میں ڈالتا ہے، آزمائش میں، امتحان میں ڈالتا ہے، فاکرمہ، پھر اسے عزت دیتا ہے، تکریم، اکرام، وجاہت دنیا میں، ونعمہ، اور اسے نعمتیں دیتا ہے، آسائشیں دیتا ہے، کھانے کی فراوانی، وسائل جو ہیں کثرت کے ساتھ، نعمتیں جو ہیں ان کا دسترخوان بچھا دیا جاتا ہے، فیقول ربی اکرمن، تو وہ کہتا ہے میرے رب نے مجھے عزت دے دی، مجھے میرے پروردگار نے عزت والا بنا دیا۔ سوال یہ کہ اس میں غلطی کیا ہے؟ خود اللہ فرماتا ہے کہ اکرمہ، اللہ نے اسے عزت دی، لیکن وہ جب کہہ رہا ہے کہ میرے رب نے مجھے عزت دی، مجھے صاحب عزت بنا دیا، تو اس میں کون سے تعجب کی بات ہے؟ اس کا برعکس، وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ، اور جب اللہ اسے مبتلا کرتا ہے، آزماتا ہے، نوٹ کر لیجئے، بلا یبلو کے معنی آزمانا، بلا یبلو یہ ثلاثی مجرد ہے، ابتلا یبتلی یہ ہے ثلاثی مزید فی میں باب افتعال، ان دونوں کا مفہوم بالکل ایک ہے۔ آزمانا، آزمانے کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ یا کامیابی یا ناکامی، جیسے کہ غالباً حضور کی حدیث ہے یہ، واللہ عالم، یا یہ کوئی حکیمانہ مقولہ ہے، ان دل امتحان یکرم المرء او یوہان، امتحان میں تو لازماً دو نتیجے نکلیں گے، یا انسان باعزت ہو کر نکلے گا، ود فلائنگ کلرز نکلے گا، اور یا پھر اس کی ذلت ہو جائے گی، خائب و خاسر ہو کر، ناکام ہو کر، منہ لٹکائے ہوئے نکلے گا۔ امتحان کے کمرے سے تو دو حالتوں میں انسان کو نکلنا، ان دل امتحان یکرم المرء او یوہان، یا عزت ہوگی یا توہین ہوگی۔ تو یہ ہے ابتلا، ابتلا اور بلا یبلو، اور ابتلا یبتلی یہ دونوں کا مفہوم بالکل ایک ہے۔ البتہ اس میں جب باب افعال سے آتا ہے، ابلا یبلی، اس میں خاص مفہوم پیدا ہو جاتا ہے، اور وہ ہے کسی کے محاسن کو نکھارنے کے لیے امتحان میں ڈالنا۔ یعنی مجھے معلوم ہے کہ میرے فلاں شاگرد کے اندر بڑی ذہانت ہے، لیکن میں اسے خاص طور پر کوئی کسی آزمائش میں ڈالتا ہوں اس لیے کہ اس کی ذہانت اجاگر ہو، نمایاں ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے کہ میرے کسی بندے میں ایمان بہت پختہ ہے، لیکن اللہ کسی امتحان میں ڈالتا ہے تاکہ اس کا امتحان نمایاں ہو جائے، اس کا ایمان، اس کی شدت، وہ لوگوں پر واضح ہو جائے۔ لے جیسے کہ آیا ہے، منہ بلان حسنا، اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ یہ ایسا ابلا کرے ان کا تاکہ لوگوں کے اندر جو ان کے خیر ہے، ان کا، ان کے اندر جو بھلائیاں مزمر ہیں وہ نکھر کر آ جائیں، سامنے ہو جائیں۔ تو باب افعال میں خاص طور پر کسی کے خیر، کسی کی نیکی، کسی کی صلاحیت کو نکھارنے کے لیے ابتلا اور آزمائش، باقی بلا یبلو اور ابتلا یبتلی اس میں دونوں پہلو موجود ہیں۔ وَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَبْتَلَاهُ، اور یہ انسان جب کہ اللہ تعالیٰ اس کو آزمائش میں ڈالتا ہے، فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ، اور اس پر تنگ کر دیتا ہے اس کے رزق کو۔ وہ پہلے کے مقابلے میں، پہلے تو خوب نعمتیں دیں، دنیاوی عزت و وجاہت دے دی، تو وہ کہتا ہے میرے رب نے مجھے عزت دی، مجھے عزت عطا فرما دی۔ جب اللہ آزماتا ہے اور اس کا رزق جو ہے تنگ کر دیتا ہے، فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَن،
تو وہ کہتا ہے میرے رب نے مجھے ذلیل کر دیا، کلا ہرگز نہیں. ابھی صرف اگلی آیت کا ایک لفظ کلا، صرف اسی کو نوٹ کیجئے، پھر ہم آگے چلیں گے. ہرگز نہیں، یہ ہرگز نہیں کیوں، کس اعتبار سے، ان میں کیا غلطی ہے؟ اللہ نے مجھے دولت دی، اللہ نے مجھے عزت دی، اللہ نے مجھے سرفراز کیا، اس میں کون سی خرابی ہے؟ اللہ نے مجھے ذلیل کر دیا، اللہ تعالیٰ نے مجھے خائب و خاسر کر دیا، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے پر مجبور کر دیا، اللہ نے کیا ہے، تو اس میں کون سی بری بات ہے؟ اب یہ نوٹ کر لیجئے، ہدایت و ضلالت اس دنیا میں جو مختلف حالتیں انسان پر طاری ہوتی ہیں، یا نعمتوں کی بارش ہو رہی ہے، یا تنگی ہے، فقر ہے، احتیاج ہے، دنیاوی حیثیت ہے، وجاہت ہے، یا دنیا میں گمنامی ہے، کسنوی پرست کے بھیا کس تھی، کوئی آپ کا حال ہی نہیں پوچھ رہا کہ تم ہو کون، تمہارے منہ میں کتنے دانت ہیں، یا یہ کہ دنیا میں اقتدار کی کسی مسند پر انسان بیٹھا ہے، یا یہ کہ کوئی اس کے ہاتھ میں اختیار نہیں، یہ تمام جو حالات انسان پر طاری ہوتے ہیں، ان کے جواب میں جو طرز عمل فکری اعتبار سے اور عملاً انسان اختیار کرتا ہے، اس کے چار درجے ہیں. پہلا درجہ ہے انتہائی گمراہی، ضل ضلالا بعیدا. وہ کیا ہے؟ اگر عزت ہوئی، نعمتیں ملی، فلاں دیوی یا دیوتا کی نگاہ کرم ہے، اس کی کرپا سے یہ ہو گیا، اور اگر کوئی تکلیف آ گئی، مصیبت آ گئی، معلوم ہوتا کہ فلاں دیوی یا دیوتا ہم سے ناراض ہو گیا، یہ کالی دیوی کی طرف سے کوئی مصیبت آ گئی ہے، یا یہ کہ یہ لکشمی دیوی کی نگاہ کرم ہے کہ ہمیں دولت مل گئی ہے. یہ تو ہے شرک. شرک ہونے کے اعتبار سے یہ ہے ضل ضلالا بعیدا، انتہائی پستی. اس پستی سے اوپر آئیں گے تو توحید کی پہلی منزل ہے. عزت دی، اللہ نے دی. اگر کوئی تنگی آ گئی، فقر، تکلیف، کوئی ذلت، رسوائی، یہ بھی اللہ کی طرف سے. ایک اعتبار سے تو انسان ہدایت پر آ گیا. بڑی گہرائی تھی اس گندگی کی اور اس خباثت کی جو شرک جس کا نام ہے، اس سے انسان نکل آیا، نجاست سے. توحید تو ہے، لیکن ابھی اس میں اس کی گمراہی کا ایک ایلیمنٹ شامل ہے، اور یہ گمراہی سے جب تک آگے نہیں آئے گا، اوپر نہیں ابھرے گا، اس کا طرز عمل کیا ہوگا کہ ذرا کچھ مل گیا، عزت مل گئی، پھولے نہیں سما رہے، اب زمین پر قدم نہیں ٹک رہے، گردن اکڑ رہی ہے، کہیں محرومی ہو گئی، کوئی تکلیف آ گئی، کوئی مشقت، فقر آ گیا، اب بجھ کر رہ گئے. ان دونوں کیفیات میں انسان کا پینڈولم جو ہے وہ ایکسٹریم کو جائے گا. یہ کب ہوگا؟ جبکہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس دنیا میں جو دولت مل گئی یا عزت مل گئی، تو یہ گویا کہ بڑی کوئی قابل فخر شے ہے، اور اگر یہاں پر کوئی تکلیف آ گئی، کوئی مصیبت آ گئی، فقر و فاقہ آ گیا، تو یہ گویا کہ بہت ہی احانت آمیز شے ہے. اگر یہ انسان سمجھے گا تو طرز عمل وہ نکلے گا نتیجے کے طور پر جو میں بیان کر چکا ہوں. یہ گمراہی ہے. اس گمراہی سے نکلیں گے تو آپ کس مقام پر آئے؟ دوسری منزل ہدایت کی کیا ہے؟ نہ یہ عزت ہے، نہ یہ ذلت ہے، دونوں حیثیتیں برابر ہیں، کہ یہ امتحان ہے. اسی لیے ان دونوں آیتوں میں ایک لفظ قدر مشترک ہے، اذا مبتلا ہو. فاما الانسان اذا مبتلا ہو ربہ فاکرمہ ونعمہ. یہ بھی ایک ابتلا ہے، آزما رہا ہے اللہ. کبھی وہ دے کر آزماتا ہے، کبھی چھین کر آزماتا ہے، کبھی فقر و فاقہ سے آزماتا ہے، کبھی وہ کثرت دولت اور کثرت مال سے آزماتا ہے، کبھی وہ صحت دے کر آزماتا ہے کہ یہ قوت اور توانائی اور صحت جو میں نے دی ہے، یہ اس میں کیا کرتا ہے، کبھی وہ مرض کے ذریعے سے آزماتا ہے کہ صبر کرتا ہے کہ نہیں کرتا. ہمارے لیے شکوہ اور شکایت تو اس کی زبان پر نہیں آ جاتی، نالہ اور شیون تو نہیں آ جاتا، تکلیف جھیلتا ہے کہ نہیں جھیلتا، اس میں تحمل ہے کہ نہیں ہے، تو صبر کرتا ہے یا شکر کرتا ہے. یہ دونوں کیفیات در حقیقت اس اعتبار سے مساوی ہے، یہ بھی امتحان، یہ بھی امتحان. یہ حقیقت جب سامنے ہوگی، اب وہ پینڈولم جو ہے وہ بہت کم ہو جائے گا. یعنی انسان میں طبعی طور پر تو ایک اثر ہوتا ہے غیر اختیاری، کسی چیونٹی نے کاٹا آپ کے پاؤں پر، آپ اپنا پاؤں ہٹا لیں گے، اس میں کوئی ارادہ نہیں ہے، یہ ریفلیکس ایکشن ہے، غیر اختیاری فعل ہے. اس حد تک تو انسان ضرور متاثر ہوتا ہے، اس سے تو کوئی انسان جو ہے وہ بلندتر نہیں ہو سکتا. حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ، حضور کے وہ نومولود فرزند، انتقال جب ہو رہا تھا، آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. اب یہ ایک طبعی اثر ہے، ایک فعل ہے، انفعالی کیفیت ہے جو بالکل طبعی ہے، لیکن یہ نہیں کہ اس کی وجہ سے انسان کی زبان پر کوئی شکوہ آ جائے، کوئی شکایت آ جائے، یہ نہیں ہوگا، یہ ایمان کے منافی ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی
خوشی ہوئی ہے تو چہرے کے اوپر ایک نکھار آ جائے گا، تبسم آ جائے گا، اس سے زائد نہیں۔ اس حد تک تو یوں سمجھئے کہ انسان کا طبعی تقاضا ہے، اس سے زیادہ یہ پینڈولم اگر سوئنگ کر رہا ہے تو گویا کہ اس حقیقت سے انسان محجوب ہے کہ یہ بھی امتحان ہے، یہ بھی امتحان ہے۔ جو ہم سورہ حدید میں پڑھ چکے ہیں، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبراہا ان ذالک علی اللہ یسیر لکی لا تاسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم۔ اللہ تمہیں کچھ دے تو اتراؤ مت، اللہ تم سے کچھ چھین لے تو اس کے اوپر افسوس مت کرو۔ یہ نتیجہ ایمان کا نکلنا چاہیے۔ اگر تمہیں ایمان ہے اللہ پر، اگر تمہیں یقین ہے کہ جو کچھ ہوا ہے اللہ کے اذن کے بغیر نہیں ہوا، اگر تمہیں یقین ہے کہ اللہ نے جو میرے لیے طے کیا ہے اس میں میرے لیے خیر ہی ہے، چاہے فی الحال فی الوقت فوری طور پر مجھے ناگوار محسوس ہو رہی ہے بات، لیکن یقیناً میرے لیے اس میں خیر ہے میرے رب کی طرف سے، کہ ہر چیز ساقی ماریخ عین الطاف است۔ ہم تو شارٹ سائٹڈ ہیں، ہم دیکھ نہیں سکتے کسی شے کو، ہم اس کے ظاہر کو دیکھ کر گھبرا اٹھتے ہیں کہ یہ تو تکلیف آ گئی، کیا پتہ اسی کے پردے میں اللہ کی رحمت آ رہی ہے۔ میں نے وہ رئیس امروہوی کے اشعار آپ کو کئی دفعہ سنائے ہیں، وہ وقت آیا کہ ہم کو قدرت ہماری سعی و عمل کا پھل دے، بتا رہی ہے یہ ظلمت شب کہ صبح نزدیک آ رہی ہے، ابھی ہے کچھ امتحان باقی، فلاکتوں کے نشان باقی، قدم نہ پیچھے ہٹے کہ قسمت ابھی ہمیں آزما رہی ہے۔ رئیس اہل نظر سے کہہ دو کہ آزمائش سے جی نہ ہارے، جسے سمجھتے ہو آزمائش وہی تو بگڑی بنا رہی ہے، اسی آزمائش سے تو بگڑی بنے گی، اسی سے تو تمہارا خیر جو ہے اجاگر ہوگا، سامنے آئے گا، پتہ چلے گا ہوز ہو، واٹ از واٹ۔ ابو بکر میں کتنا یقین اور ایمان تھا، یہ کیسے معلوم ہوگا؟ کیسے معلوم ہوگا کہ بلال میں کتنا سہار، کتنا تحمل تھا، کتنا صبر تھا، اگر وہ مصیبت ان پر نہ آتی کہ جو امیہ ابن خلف کے ہاتھوں ان پر قیامت ٹوٹ رہی تھی۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبراہا ان ذالک علی اللہ یسیر لکی لا تاسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم واللہ لا یحب کل مختال فخور۔ اگر اس حقیقت سے محجوب ہو جاؤ گے تو پھر اختیال اور فخر اور گھمنڈ پیدا ہو جائے گا تمہارے اندر، یا دوسری طرف مایوسی، کمر ہمت ٹوٹ کر رہ جائے گی، خودکشی کرنے کو انسان آمادہ ہو جاتا ہے، ذرا کوئی ناکامی دنیا میں آ گئی، کوئی تکلیف آ گئی۔ یہ ہے در حقیقت تیسری منزل، ہدایت کی دوسری سیڑھی۔ پہلا کیا تھا؟ نہایت ذلہ ذلالم بعیدہ، کوئی خیر مل گیا تو کسی دیوی کی نگاہ کرم، کوئی تکلیف آ گئی تو کسی دیوتا کی ناراضی، یہ تو ہے ذلہ ذلالم بعیدہ۔ اس سے اوپر آئے، یہ پہلی سیڑھی ہدایت کی ہے، عزت ہے تو اللہ کی طرف سے، اور اگر کوئی ذلت ہے، تنگی ہے تو اللہ کی طرف سے، یہ ہدایت کا آغاز ہو گیا، یہ توحید کی بنیادی منزل ہے۔ اس سے اگلی منزل، یہاں کی ذلت ذلت نہیں، یہاں کی عزت عزت نہیں، ذالک یوم التغابن، ہار اور جیت کے فیصلے کا دن تو قیامت کا دن ہے، وہاں معلوم ہوگا جس کو اس روز عزت ملی وہ عزت والا ہے، جو اس روز ذلیل ہو گیا وہ ذلت والا ہے۔ یہ تو امتحان ہے، دار الامتحان ہے، خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، یہ تو دار الامتحان ہے، امتحان ہونے کے ناطے دونوں برابر ہیں۔ اس سے اوپر ہے ایک چوتھی منزل، ہدایت کی تیسری منزل، وہ کیا ہے؟ عام طور پر انسان یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو آزمائش ہے تنگی کی اور فقر و فاقہ کی، یہ سختر آزمائش ہے، اور نعمتوں کی بارش ہو تو یہ آسان آزمائش ہے۔ یہ بھی ابھی گمراہی کا ایک پرت جو ہے اس کی باقی ہے، ابھی ہدایت کا جو کامل جو ہوگا انکشاف، وہ کب ہوگا؟ جب انسان اس حقیقت کو جان لے کہ جہاں وسعت ہو، جہاں کثرت ہو، وہ زیادہ بڑا امتحان ہے، سخت امتحان ہے، بجائے اس کے کہ اگر قلت ہے، کمی ہے، یہ کم تر امتحان ہے، یہ کم بھاری امتحان ہے۔ کیوں؟ کہ اگر آپ کے پاس کثرت ہے، آپ کے اندر غفلت پیدا ہو جائے گی، کثرت کا لازمی نتیجہ غفلت ہے، اور اگر قلت ہے، بمشکل گزارا ہو رہا ہے، تو اللہ یاد رہے گا، راتوں کو گڑ گڑائیں گے۔ آسائش میں اللہ کو بھول جانا زیادہ ممکن ہے بلکہ متوقع ہے، اور تکلیف میں اللہ کا یاد آنا زیادہ متوقع ہے، اس میں انسان فریاد کرتا ہے، اللہ سے دعا کرتا ہے، تو کون سی چیز نتیجے کے اعتبار سے بہتر ہوئی؟ معلوم ہوا یہ امتحان جسے آپ ہلکا سمجھ رہے ہیں، یہ سخت تر ہے۔ اگر اصل کامیابی قیامت کی اور آخرت کی ہے تو یہ امتحان زیادہ سخت ہے۔
بنسبت اس امتحان کے، اگرچہ اس امتحان کی بھی ایک آخری شکل ہے جس کے بارے میں حضور نے فرمایا کاد الفقر ان یکون کفرا، لیکن عام حالات میں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ یہ بھی امتحان یہ بھی امتحان. لیکن اگر تنگی ہے اس کے لیے بھی حدیث بڑی پیاری ہے، حضور نے فرمایا ما قل و کفا خیر مما کثر و الحا، اگر کم ہو لیکن کفایت کر جائے، ضرورت پوری ہو گئی، پیٹ کو جتنا درکار تھا جسم اور جان کا رشتہ برقرار رکھنے کے لیے اتنا مل گیا، نہیں کوئی کئی کئی کورسز کے ڈنر کھائے ہیں، نہیں کوئی اس کے اندر جو ہے لذت ہے، لیکن یہ کہ بنیادی ضرورت پوری ہو گئی، کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑا، کسی کے سامنے عزت نفس کو ہتیلی پر رکھ کر پیش نہیں کرنا پڑا. ما قل و کفا، جو کم ہے لیکن کافی ہے، خیرن وہ کہیں بہتر ہے اس سے، مما کثر و الحا جو ہو تو بہت لیکن اس سے غفلت طاری ہو جائے. الحاکم التکاثر، یہ تکاثر تو انسان کو غفلت کے اندر مبتلا کر دینے والی شے ہے. یہ ہے اصل میں کہ جس کے لیے تاریخی اعتبار سے نوٹ کر لیجئے واقعہ، امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ، ان کی تاریخ کا، ان کی زندگی کا یہ واقعہ بہت ہی سبق آموز ہے. خلق قرآن کے مسئلے پر جب خلافت بنی عباس کے دوران ان پر تشدد ہو رہا تھا، مارا جا رہا تھا جیل میں، تعذیب پرسیکیوشن، وہ مار ماری جا رہی تھی جس کے بارے میں آتا ہے کہ اگر ہاتھی کو بھی وہ مار ماری جاتی تو وہ بھی بل بلا اٹھتا، اس وقت کبھی ان کے آنکھوں میں آنسو نہیں آئے، ایک صبر اور ثبات اور استقلال کا پہاڑ کھڑا جھیل رہا. پھر وہ حکومت تبدیل ہو گئی، اب وہ جو خلیفہ وقت ہیں وہ خود اس مسئلے میں ان کے ہم خیال ہیں، اب انہیں جیل سے تو نکال دیا گیا. اس کے بعد یہ کہ ایک وقت آتا ہے کہ دارالخلافہ سے اشرفیوں کی ایک تھیلی لے کر ایک شخص آتا ہے کہ یہ خلیفہ نے آپ کو ہدیہ بھیجا ہے، نذرانہ ہے، اس پر رو پڑے اور یہ عرض کیا بارگاہ خداوندی میں، پروردگار میں اس آزمائش کے قابل نہیں ہوں، یہ آزمائش کہیں سخت ہے، یہ سنہری آزمائش، رو پہلی آزمائش، اس کو ریزسٹ کرنا جو ہے، ٹیمپٹیشن کو ریزسٹ کرنا، یہ کہیں مشکل ہے اس پرسیکیوشن اور اس تشدد کو برداشت کرنے سے. تو یہ خاص طور پر یہ نمایاں نشان ذہن میں رکھیے. تو ان آیات میں کہ جو نہایت اہم ہے یہ دو آیتیں قرآن مجید کی، بظاہر سوال آتا ہے کہ اس میں حرج کی کون سی بات ہے، اللہ تعالیٰ معز ہے، اللہ تعالیٰ مذل ہے، تعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر، یہ سورہ آل عمران میں آیت آئی کہ نہیں آئی. لیکن یہ کہ اصل میں یہ چار درجے ذہن میں رہنے چاہیے، اگر آسانی ہو، عزت ہو، دولت ہو، فراوانی ہو تو کسی دیوی کی نگاہ کرم یا دیوتا کا کرم، تکلیف ہو، مصیبت ہو تو کسی دیوی یا دیوتا کا اظہار غضب، ناراضگی کا مظہر، اس سے اوپر آئے جو عزت دی ہے اللہ نے دی ہے، مجھے اللہ نے باعزت کر دیا دنیا میں، اور یہ ذلت اللہ نے مجھے ذلیل کر دیا، اس کے اعتبار سے یہ ہدایت ہے، توحید تو آ گئی، لیکن ابھی گمراہی کا ایک ایلیمنٹ شامل ہے. وہ گمراہی کیا ہے کہ نہ یہاں کی عزت عزت ہے، نہ یہاں کی ذلت ذلت ہے، وہ جو بھی سردی گرمی اور نرمی سختی، ان تمام کو جو ہے وہ برابر رکھو کہ دونوں جو ہیں یہ آزمائش کی کیفیتیں برابر ہیں، یہ ہو گئی گویا کہ اس سے ایک درجہ بلند. ابھی اگر ذہن میں آپ کے یہ ہے کہ یہ فراوانی اور دنیا میں نعمتوں کی بارش اگر ہو رہی ہو تو اس کو سمجھنا کہ یہ ہلکی آزمائش ہے، اور اگر فقر و فاقہ ہو، تنگی ہو، گمنامی ہو اور دنیا کے میں کوئی حیثیت اور اہمیت حاصل نہ ہو تو یہ گویا کہ زیادہ سخت امتحان ہے. تو ابھی گویا کہ گمراہی کا ایک ایلیمنٹ موجود ہے، حقیقت منکشف ہوگی جبکہ یہ بات واضح ہو جائے کہ یہ امتحان جو ہے نعمتوں والا امتحان یہ سخت تر ہے، اور فقر اور احتیاج والا امتحان یہ نسبتاً آسان ہے، اس میں اللہ کی طرف رجوع کی توقع زیادہ ہے، اس میں غفلت کا اندیشہ زیادہ ہے. کلا، یہ گویا کہ لفظ کلا کی وضاحت میں نے کی ہے، ہرگز ایسا نہیں ہے. اب وہ نقشہ آ گیا، اس میں ہم تیزی سے اب گزر جائیں گے، یہ وہی ہے جو سورہ معون میں بھی نقشہ کھینچ دیا گیا اور جو میں نے شروع میں عرض کیا ہے کہ یہ ایک خاص پس منظر ہے. جن لوگوں کے ذہن میں یہ بات آ گئی کہ اس دنیا کی عزت عزت ہے، اس دنیا میں دولت اگر کم ہے تو یہ ذلت ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ یہ منطقی نتیجہ ہے. کلا بل لا تکرمون الیتیم، تمہارا حال یہ ہے، تمہاری اخلاقی دنات اور پستی کی حالت یہ ہے، تم یتیم کی عزت نہیں کرتے، کوئی حیثیت یتیم کی تمہارے معاشرے میں نہیں. نوچ کو سوٹ کر جو بھی اس کا وارث اور جو اس کا ولی ہوتا تھا، اس کی ساری دولت بھی اگر کوئی باپ چھوڑ گیا وہ ہڑپ کر جاتے. کلا بل لا تکرمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین،
اب یہی دو چیزیں ہیں جو سورہ معون میں آئی ہیں. ارایت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم، وہی ہے جو آخرت کا انکار کرنے والا ہے، وہی ہے کہ جو یتیم کو دھکے دیتا ہے، دھتکارتا ہے. ولا یحض علی طعام المسکین، اور مسکین کو، محتاج کو کھانا کھلانے پر کسی کو جو آمادہ کرنے کے لیے بھی، ترغیب دلانے کے لیے بھی تیار نہیں. وہی دونوں باتیں یہاں آ گئیں. کلا بل لا تکرمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین وتاکلون التراث اکلا لما. تمہارا حال یہ ہے کہ تم ساری وراثت ہڑپ کر جانا چاہتے ہو سمیٹ کر. لمبا کہتے ہیں جمع کر لینا، سمیٹ لینا. جو بھی طاقتور ہوتا تھا اس معاشرے میں، چھوٹے بہن بھائی ہیں انہیں کچھ نہیں ملے گا، جو جوان طاقتور ہے وہ لے جائے گا سب. باقی یہ کہ اگر ماں ہے کوئی، بلکہ حقیقی ماں سوتی لی ماں، ان کو بھی کچھ نہیں، کسی کا کوئی حق نہیں تھا. بلکہ بعض معاشروں میں تو آپ کو معلوم ہے کہ یہی رول ہے ان کا، قانون ہی یہ ہے، جو میجر سن ہے، بڑا بیٹا، بس وہ وارث ہے، ساری چیز جو ہے اس کو ملے گی، باقی نہ چھوٹی اولاد کو ملے گی، نہ کسی اور کا کوئی حق ہے اس میں. اور یہی در حقیقت جاگیردارانہ نظام کو برقرار رکھنے میں اسی چیز کا سب سے بڑا دخل ہوتا ہے. اس لیے وراثت میں وہ تقسیم نہیں کرنا چاہتے کہ اگر یہ مٹھی بندھی رہے، اگر یہ 200 مربع ایک آدمی کے ہاتھ میں ہو تو عزت ہوگی، باقی اس کے حقیقی بھائی بھی کمی کاری ہو جاتے ہیں، اس کی کوئی حیثیت نہیں رہتی. ان کے ہاں بھی یہ تھا، جو طاقتور ہوتے تھے، جوان بیٹے، وہ سب کی سب وراثت جو ہے ہڑپ کر جاتے تھے سمیٹ کر. یہ بھی ان کی وہ مال کی محبت میں جو شدت ہے اس کا ایک مظہر. وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَّمًّا وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا، اور انتہائی محبت کرتے ہو مال سے، بہت ہی کثرت کے ساتھ محبت، جس کے لیے ہمارے محاورے میں بہترین لفظ ہوگا، ٹوٹ کر محبت کرتے ہو مال سے. تمہارا اصل مقصود و مطلوب جو ہے وہ مال ہو گیا ہے. یہ ہے وہ دنات اور یہ پستی، اس روح دین سے دوری کے باعث. تم نے مظہر تو رکھا ہوا ہے، حج کے یہ تمام مناسک تمہارے ہاں ہیں روح سے خالی، ان کا کوئی اثر تمہارے کردار پر نہیں پڑ رہا ہے. تم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جد امجد مان کر دین حنیفی کا دعویٰ تو کر رکھا ہے، حقیقت میں ابراہیم کے کردار اور ان کی شخصیت اور ان کے اخلاق کا کوئی پرتو تمہارے ہاں موجود نہیں رہا. کلا بل لا تکرمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین وتاکلون التراث اکلا لما وتحبون المال حبا جما. اب اس کے بعد قیامت کا نقشہ کھینچا گیا، یہ انذار آخرت. یہ گروپ تو ہے انذار کا پورا، بلکہ دونوں گروپ، سورہ ملک سے شروع ہو کر یہ تمام مکیات جو ہیں، ان کا مرکزی مضمون انذار آخرت. کلا اذا دکت الارض دکا دکا، کوئی نہیں، ہرگز نہیں، جب کوٹی جائے گی زمین، کوٹ کوٹ کر پست کر دی جائے گی، ہموار کر دی جائے گی، یا اس کا ایک ترجمہ یہ ہے کہ جب زمین کو کوٹ کوٹ کر ریزہ ریزہ کر دیا جائے گی. یہ ذرا نوٹ کر لیجئے، بڑا دلچسپ مقام ہے. شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے دو جو صاحبزادے ہیں، جن کے ترجمے جو ہے اردو کے زیادہ مشہور ہوئے، تو موزہ القرآن شاہ عبد القادر کا رحمۃ اللہ علیہ اور شاہ رفیع الدین کا، یہ لفظی ترجمہ. موزہ القرآن جو ہے با محاورہ ہے. شاہ عبد القادر نے ترجمہ کیا، جب زمین کو کوٹ کوٹ کر چپٹا کر دیا جائے گا. یہاں پہ وہ نقشہ آتا ہے، اگر کبھی آپ نے دیکھا ہو کہ یہ سونے اور چاندی کے ورق جب بنائے جاتے ہیں، تو جیسے وہ مسلسل ایک ان کے اوپر ضرب لگتی ہے اور اس سے وہ کوٹ کوٹ کر ان کو پتلا کر دیا جاتا ہے اور وہ بالکل جو ہے ہموار ہو جاتا ہے. شاہ رفیع الدین نے ترجمہ کیا، جب اس کو کوٹ کوٹ کر ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا. جہاں تک لفظ کا تعلق ہے، اس کے اعتبار سے شاہ رفیع الدین کا ترجمہ زیادہ صحیح ہے، لیکن یہ کہ اس میں اصل مراد کیا ہے، اس زمین پر پہاڑ ہے، اگر اسے ہموار کرنا ہے تو ان پہاڑوں کو کوٹ کوٹ کر ریزہ کر دینا پڑے گا. حبام منصورہ بھی کہا گیا ہے، یہ جو ہے اس کو ہم بنا دیں گے، ینصفہا ربی نصفا، یہ جو زمین، جو پہاڑ ہے، کوٹ کوٹ کر ریزہ ریزہ کر دیں گے، اڑا دیں گے ہوا میں. تبر و مر صحاب، یہ ایسے چلیں گے جنہیں تم سمجھ رہے ہو کہ جامد ہیں، کہ یہ تو ایسے چلیں گے جیسے بادل چلتے ہیں. اس لیے کہ زمین کو ہموار نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ ان پہاڑوں کو کوٹ کوٹ کر ریزہ ریزہ نہ کر دیا جائے. لیکن اصل مقصود زمین پوری کو ریزہ ریزہ کرنا نہیں ہے، زمین کو چپٹا کرنا ہے اور اسے کھینچنا ہے. وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ، یہ سورہ انشقاق میں ہم پڑھا ہے، اسے کھینچنا ہے، کھینچ کر اسے وسیع کرنا ہے، تاکہ یہیں پر وہ یوم حشر ہو، یہیں پر وہ میدان ہے جس میں کہ لوگوں کا حساب کتاب ہوگا، اس کا نقشہ بھی آگے آ رہا ہے. اس اعتبار سے جو قریب ترین اس آیت کا، اذا دکت الارض دکا دکا، اس کا مفہوم سورہ طہٰ کی آیات ہیں،
تین آیات 105 تا 107، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ، اور اے نبی یہ لوگ آپ سے ان پہاڑوں کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، پہاڑوں کا کیا ہوگا، تمہارا کیا خیال ہے، یہ پہاڑ ٹل جائیں گے اپنی جگہ سے، یہ کوہ ہمالیہ بھی کہیں ذرا اپنی جگہ سے ہل سکتا ہے. قُلْ فَقُلْ، تو اے نبی کہہ دیجئے، يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا، میرا رب ان کو ریزہ ریزہ کر کے بکھیر دے گا. فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا، تو زمین جو ہے پھر نکل آئے گی بالکل چٹیل ہموار میدان. لا ترى فيها عوجا ولا امتا، نہ دیکھو گے تم اس میں نہ کوئی کجی، نہ کوئی موڑ ایچ پیچ، نہ کوئی ٹیلا. ٹیلا ہی ہوتا ہے تو آپ کو اس کے اوپر سے کراس کر کے جانا ہوتا ہے، یا یہ کہ اس کا سائیڈ سے وادی میں سے ہو کر گزرتے ہیں اور آپ کو معلوم ہے پہاڑی راستے ایچ پیچ ہوتے ہیں. کچھ نہیں رہے گا، یہ پوری زمین ہموار، قاعن صف صفا، چٹیل میدان ہوگا. اسی کو سورہ کہف میں کہا گیا ہے، اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا سَعِيدًا جُرُزًا. یہ ایسے ہو جائے گا جیسے کہ کھیت میں سے جب فصل کٹ جائے تو بالکل ہموار، وہاں کوئی شے نظر نہیں آتی. اسی طریقے سے اسکائی اسکریپرز جو ہے، چاہے 102 منزل کی عمارت ہو، ایسے ریزہ ریزہ ہو کر گرے گی کہ زمین پر کچھ نظر نہیں آئے گا، نہ کوئی اونچان نہ نیچان، نہ کوئی ایچ نہ کوئی پیچ. کلا اذا دکت الارض دکا دکا وجا ربک والملک صفا صفا، اور آ جائے گا آپ کا رب بھی تبارک و تعالی، اور آ جائیں گے فرشتے بھی صفے باندھے ہوئے صف در صف. اب یہ ہمارے ہاں متکلمین اور جو اصحاب روایت ہیں ان کے مابین بڑی بحثیں ہیں اس میں. بنیادی طور پر سمجھ لیجئے کہ ہمارے ہاں ایک ہیں جو تجسیم کے قائل ہیں کہ اللہ کا بھی کوئی جسم ہے، مجسمہ، جیسے ہاتھ پاؤں، اگرچہ ہم نہیں جانتے اللہ کا ہاتھ کیسا لیکن ہاتھ ہے، پاؤں، پاؤں کیسا ہے، ساخ کیسی ہے، پنڈلی کیسی ہے، چہرہ کیسا ہے، ہم نہیں جانتے لیکن ہے. اور پھر یہ کہ اس کے لیے کسی درجے میں یہ بھی مانتے ہیں کہ وہ اترتا بھی ہے، نزول بھی کرتا ہے، جیسے فرمایا گیا کہ رات کی پچھلی ساعتیں جو ہیں ان میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا تک نازل ہوتا ہے، نزول فرماتا ہے، اور پھر کوئی پکارنے والا پکارتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے منادی ہوتی ہے. حل من مستغفر فاغفر لہ، ہے کوئی استغفار کرنے والا، معافی چاہنے والا کہ میں اسے معاف کر دوں. حل من سائل فاعطیہ، ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اسے دوں. اب یہ نزول کیسے ہے؟ ہمارے ہاں جو ظاہر کو ظاہر ہی پر محمول کرتے ہیں اصحاب ظاہر، یا جن کا زیادہ رجحان روایت کے ظاہری الفاظ پر ہے یا قرآن مجید کے بھی ظاہری الفاظ پر ہے، ان میں تو ایک بہت بڑی شخصیت کا یہاں تک آیا ہے کہ وہ اپنے اس مسئلے میں اپنی شدت کے اظہار کے لیے ممبر سے اترے، ایک سیڑھی سے دوسری سیڑھی نیچے اترے، اور کہا اسی طرح اللہ اترتا ہے جیسے کہ میں اترا ہوں اس وقت، یہ میرے نزدیک شدت ہے. دوسری انتہا پر ہمارے ہاں ایک وہ لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں صرف استعارے ہیں، اللہ کسی سمت میں محدود نہیں، اللہ کسی مقام کے ساتھ محدود نہیں، اللہ کا کوئی جسم نہیں، جسم نہیں، جسمانیت نہیں، سمت نہیں، کچھ نہیں، مکان نہیں، مکانیت نہیں، زمان و مکان سے وراء الورا، ثم وراء الورا، ثم وراء الورا. نتیجتاً یہ الفاظ جو آتے ہیں اللہ آ جائے گا، یہ صرف استعارہ ہے، صرف ایک استعارے کے طور پر کہا ہے. یا یہ کہ اللہ کا ہاتھ، یہ اللہ کی قدرت کے لیے استعارہ ہے. اللہ کا چہرہ، اللہ کی رضا کے لیے، جو اس کے چاہتے ہیں اس کا چہرہ یعنی اس کی رضا، جویا ہے اس کے روح، اس کی رضا کے. تو یہ در حقیقت صرف استعارے ہیں، لیکن ان کی کوئی حقیقت جدا گانا نہیں ہے، کوئی تشخص ان چیزوں کا علیحدہ نہیں ہے، حقیقت ان دونوں کو بین بین ہے. یقیناً اللہ کی ذات جو ہے مطلق ہے، محدود نہیں ہے، جسم سے، جسمانیت سے، مقام سے، ہر شے سے، سمت سے ماورا ہے، لیکن اس کی شانیں ہیں، اور ان شانوں میں یہ جو ہے یہ کوئی کسی جگہ پر وہ مطلق شان، لیکن کسی جگہ پر اس کی تجلیات کا ارتکاز ہو سکتا ہے. جیسے خانہ کعبہ پر اللہ تعالیٰ کی تجلیات ہیں، جیسے کہ فرمایا ہے سورۃ النجم میں، ہم پڑھ چکے ہیں، اذ یغشى سدرۃ ما یغشى، وہ جو سدرۃ المنتہیٰ ہے، وہ جو بیری کا درخت ہے، جو وہیں چل کر معلوم ہوگا اگر اللہ نے وہاں تک پہنچا دیا کہ وہ کیا ہے، تو وہاں فرمایا جبکہ ڈھانپے ہوا تھا، اس کو جو ڈھانپے ہوئے تھا اللہ تعالیٰ کی تجلی تھی. جیسے اللہ کی ایک تجلی کوہ طور پر ڈالی گئی اور وہ پھٹ گیا،
اور جیسے کہ آیا ہے سورہ اعراف میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی درخواست پر رب ارینی انظر الیک، کیا فرمایا گیا؟ ذرا اس پہاڑ کو دیکھو، فلما تجلى ربه للجبل، اللہ تعالیٰ نے جب اپنی تو تجلیات ربانیہ جو ہیں ان کے لیے مقام بھی ہو سکتا ہے، سمت بھی ہو سکتی ہے، اللہ کی کوئی خاص تجلی ہے جس کا نزول ہوگا میدان حشر میں، اور وہ میدان حشر اسی زمین پر ہے. دکت الارض دکن دکا، کس لیے؟ زمین کو چپٹا کر دیا جائے گا، بہت بڑا میدان چاہیے. اذا الارض مدت والقت ما فیہا وتخلت، کھینچا جائے گا اس کی تنابوں کو، یہ جو درمیان میں سے اس کی اونچان ہے، موٹائی ہے، اسے کھینچیں گے تو گویا کہ وہ جو ہے اس کی وسعت، رقبہ جو ہے زیادہ ہو جائے گا. اور پھر جا ربک والملک صفا صفا، یقیناً اللہ کی کوئی تجلی ہے جو نزول فرمائے گی اس میدان حشر میں، اور فرشتے آئیں گے صفے باندھے ہوئے. صفا صفا سے مراد لی گئی ہے کہ تمام جو آسمان ہیں، سات آسمان، ان میں مختلف درجات کے ملائکہ ہیں، ہر آسمان سے ان ملائکہ کا نزول ہوگا اور وہ صفے باندھے ہوئے ہوں گے، اس لیے کہ ان کے مدارج ہیں، ان کے مراتب ہیں. اگر حفظ مراتب نہ کنی زندگی، ان کو وہاں پر بھی جیسے کہ درباروں میں ہوتا ہے کہ قریب تر بادشاہ کے ہوتے تھے جو بڑے منصب دار ہوتے تھے، 20,000 30,000، اور پھر دور ہوتے چلے جاتے تھے جو کم تر درجے کے ہوتے تھے. تو ملائکہ کے بھی مختلف مراتب ہیں. وَإِنَّا لَنَحْنُ صَافُونَ، یہ سورہ صافات میں ہم پڑھ چکے ہیں، وَالصَّافَّاتِ صَفًّا فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرًا فَالتَّالِيَاتِ ذِكْرًا، تو وہاں پر بھی صفًّا صفًّا. یہ ہے وہ عدالت اخروی کا کوئی سما، اسی کا سما، بلکہ یوں سمجھیے کہ جس کو میں نے وہاں تعبیر کیا ہے سورہ زمر کے آخر میں جو آتا ہے، وہ ڈراپ سین ہے آخری وقت میں. یا وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا، کافر جہنم کی طرف بھیج دیے جائیں گے، ہانک دیے جائیں گے. وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنت زمرا، اور جو اپنے رب کا تقوی اختیار کرتے تھے انہیں روانہ کر دیا جائے گا جنت کی طرف. اس کے بعد کیا ہوگا؟ وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ، اب تم دیکھو گے، وہ انسان تو گئے جن کا حساب چکانا تھا، کوئی اصحاب جنت جنت کی طرف بھیج دیے گئے، اصحاب دوزخ دوزخ میں کی طرف روانہ کر دیے گئے. اب کیا ہوگا؟ تم دیکھو گے کہ اب وہ فرشتے اپنے رب کے اس عرش کے گرد گھیرے میں ہوں گے، گھیرے میں لیے ہوں گے، وہ طواف کر رہے ہوں گے. وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ، وہ اپنے رب کی تسبیح و تحمید کرتے ہوئے، اور آخر میں وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. یہ گویا کہ پردہ گرتا ہے جب، یعنی یہ ڈراپ سین ہوگا، آخری نعرہ، آخری جے ہوگی، کل حمد کل تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار اور مالک ہے. تو یہ نقشہ جو کھینچا گیا ہے یہ صرف استعارہ نہیں ہے. انسان جب جمکا باس بعد الموت جس اجساد کے ساتھ ہوگا، جسموں کے ساتھ ہوگا، اور زمین کا قصہ زمین پر طے ہوگا، قصہ زمین برسر زمین طے ہوگا، یہی کہ ہم ہیں، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارت الاخرا، اسی میں سے ہم تمہیں نکالیں گے، ایک نیا جسد ہمیں دیا جائے گا، ایک جسم ہوگا. یہ حشر جو ہے یہ بالاجساد ہے. تو یہ سارا نقشہ جو ہے محض استعارہ نہیں ہے، بلکہ یہ واقعہ ہے کہ جو ہوگا. البتہ جہاں تک اللہ کے نزول کا تعلق ہے، وہ نزول جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا نہیں ہے، اس کی کسی خاص تجلی کا ہے، اس تجلی کا نزول ہوگا، اور وہ ہے کہ جس کا کہ پھر دیدار بھی کریں گے میدان حشر میں اہل ایمان. وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ، وہ دیکھیں گے. اور دوسرے جو ہوں گے، کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون، دوسرے جو ہوں گے کافر، وہ اپنے رب کے دیدار سے اس روز محجوب کر دیے جائیں گے، نہیں دیکھ پائیں گے. اس تجلی کا بھی مشاہدہ وہ نہیں کریں گے، تجلی کا مشاہدہ جو ہے وہ بھی اہل ایمان کریں گے، جیسے حضرت موسیٰ نے بھی تجلی کا مشاہدہ کیا تھا اور اس کو بھی برداشت نہیں کر سکے تھے، خر موسیٰ صاعقہ. تجلی کا بھی بالواسطہ مشاہدہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تحمل نہیں کر پائے، لیکن اہل ایمان کو میدان حشر میں جو جسد دیے جائیں گے وہ اجساد اور ہوں گے، ان میں یہ تحمل ہوگا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اس تجلی کا بلا واسطہ جو ہے مشاہدہ کریں گے. بہرحال یہ ہے کہ جو ان آیات سے میں سمجھا ہوں، واللہ اعلم. کلا اذا دکت الارض دکن دکا وجا ربک والملک صفا صفا وجیء یومئذ بجہنم، لے آئے جائے گی اس دن، لے آئی جائے گی اس دن جہنم. لے آئی جائے گی کہاں سے؟ اب یہ بھی مفسرین کے لیے بڑا مسئلہ ہے، جہنم کہاں سے لے آئی جائے گی؟ دوسری جگہوں پر آیا برزت الجحیم لمن یرا، ظاہر کر دی جائے گی. اس سے دونوں چیزوں کو اگر دیکھیں گے
تو جہاں تک میں سمجھ پایا ہوں واللہ عالم، ان چیزوں کے اندر حتمی رائے کوئی شخص نہیں دے سکتا، اس زمین کا جہنم اسی زمین میں موجود ہے. جیسے حضرت امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول میں نے بارہا آپ کو سنایا، ان جنتی معی، میری جنت میرے ساتھ ہے، میرے دل میں جنت موجود ہے، یعنی جو اطمینان ہے، محبت ہے اللہ کے ساتھ، وہ میرے دل میں ہے، میری جنت تو میرے اندر ہے، میرے ساتھ ہے. اسی طریقے سے اس زمین کی اور اس زمینی مخلوقات، انسان جو ہے جو اس مٹی سے بنایا گیا ہے، اور اسی آگ کا جب یہ کرہ تھا تو اسی کی لپٹ سے جنات بنائے گئے، یہ دونوں مخلوقات زمینی ہیں، اور اسی زمین پر ان کا حشر ہوگا، حساب کتاب یہی ہوگا، جزا و سزا کے فیصلے ہوں گے، اور ان کا جہنم بھی اس کے اندر موجود ہے. زمین کا جو نیوکلیس ہے اندر، اس میں جو لاوے ہیں، ان کی جو حرارتیں ہیں، آتش فشاں پھٹتا ہے تو وہ آگ کہاں سے آتی ہے، وہ ساری حرارت کہاں سے آتی، زمین کے پیٹ میں موجود ہے. اور پھر دیکھیے کس قدر صحیح ہے یہ تعبیر، جب آپ گیند کو کھینچیں گے، گیند کے جوف میں، اس کے پیٹ میں جو کچھ ہے وہ خود بخود باہر آ جائے گا. اس کے اندر جو اس کا خلا ہے، اس میں اگر کوئی شے ہے، جب اسے کھینچیں گے تو وہ ظاہر ہو جائے گی شے. وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ وَالْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ، جب زمین کو کھینچا جائے گا اور اس کے اندر جو کچھ ہے وہ نکال دے گی، ایک طرف تو جو بھی مردے اس میں دفن ہیں ان کو نکال دے گی، اللہ تعالیٰ ان کو جسد عطا فرمائے گا اور وہ کھڑے ہوں گے. فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ، دوسرے اس کے اندر جو جہنم ہے وہ اس میں سے نکال دی جائے گی. وہ بُرِّزَتْ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى، اس زمین کی جہنم جو اس کے اندر موجود ہے وہ ظاہر کر دی جائے گی. وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ، اور معلوم ہوتا ہے کہ چونکہ یہ درمیان میں ہوگی، دونوں طرف زمین ہے، اسی پر وہ پل ہوگا جسے ہم پل صراط کہتے ہیں، جس کا نقشہ سورہ حدید میں ہے. اہل جنت جو ہے انہیں بھی گزارا جائے گا اس کے اوپر سے، تاکہ وہ دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے کس انجام بد سے انہیں بچایا ہے، اس لیے کہ اس کے بغیر شاید انہیں اس اللہ کے فضل کا ادراک نہ ہو سکے اگر جہنم کا مشاہدہ نہ ہو. یہ بات وہ ہے جو سورہ مریم کے اندر وضاحت سے آ چکی ہے. وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، پھر ہم ان میں سے جو اہل ایمان ہے انہیں ہم بچا لیں گے، اور جو کافر ہیں ان کو اسی کے اندر جھونک دیں گے، اوندھے منہ پڑے رہ جائیں گے. اور پھر یہ بات بھی میں عرض کر دوں، آج چونکہ یہ مضمون چھڑ گیا ہے، جنت بھی جو ابتدائی جنت ہے جس کو نزول سے تعبیر کیا گیا، وہ اسی زمین پر ہوگی. البتہ جنت کے پھر مدارج ہیں، درجے ہوں گے، اعلیٰ سے اعلیٰ، بلند سے بلند تر، یہاں تک کہ بلند ترین جنت وہ عند سدرۃ المنتہا ہے، جس کا کہ ذکر آیا سورۃ النجم میں، اندہا جنت المأوا، اس سے آگے مخلوقات کی رسائی نہیں، وہ مخلوقات کی آخری حد ہے، جس سے آگے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام بھی نہیں جا سکے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی وہی پر مشاہدہ کرایا گیا ہے، لقد رآ من آیات ربہ الکبریٰ. تو اس زمینی جنت سے لے کر اور اس جنت المأوا تک بے شمار مراتب ہوں گے، چاہے وہ آٹھ بڑے بڑے درجے ہوں اور ان میں پھر اور طبقات ہوں. اور حضور کی وہ حدیث دوبارہ آج کوٹ کر رہا ہوں، حضور نے فرمایا، نچلے درجے کا جنتی اپنے سے بلند تر درجے کے جنتی کو ایسے دیکھے گا جیسے کہ تم زمین پر بیٹھ کر ستاروں کو دیکھتے ہو. بالکل یہی فرق و تفاوت ہے، زمین کا معاملہ زمینی نعمتیں، وہ ساری جو نعمتیں آئی ہیں سورہ رحمان میں جنتان اور سورہ واقعہ میں، وہ ساری جنت زمینی نعمتیں ہیں، وہ تو یہاں نزول تو یہی ہوگا اہل جنت کا، ابتدائی مہمان نوازی سب کی یہی ہے، داخلہ ابتدائی یہی ہے، لیکن پھر ان کے جو مراتب ہیں، جو ان کے لیے درجات ہیں بلند سے بلند تر، یہ حدیث بھی آتی، حضور نے فرمایا قرآن کے پڑھنے والے سے کہا جائے گا، قرآن پڑھتے رہو اور اوپر چڑھتے رہو، تمہارے درجات بلند ہوتے رہیں گے، اور تمہارا آخری مقام وہی ہوگا جب آخری آیت پڑھو گے، جس کے بعد تمہارا ذخیرہ قرآن کا ختم ہو جائے گا کہ اس سے آگے قرآن یاد نہیں ہے، بس وہی تمہاری وہ آخری منزل ہوگی. اس میں گویا کہ ترغیب ہے قرآن کو یاد کرنے کی، قرآن کو پڑھنے کی، لیکن اس میں بھی اشارہ ہے کہ وہاں ترقی ہوگی، ترقی درجات، اہل ایمان کے درجے بلند سے بلند تر ہوتے چلے جائیں گے. یہ ہے جنت ارضی، ابتدائی جنت، نزول والی جنت، ابتدائی جو یہاں پر مہمان نوازی ہوگی وہ یہی ہوگی، قصہ زمین برسر زمین، جہنم تو ہے ہی یہاں جو اس کے پیٹ میں سے نکلے گی، لیکن یہ کہ جنت بھی ابتدائی یہی ہوگی، البتہ اس کے بلند تر مراتب جو ہیں وہ ہمارے تصور سے بھی ماورا ہے، یہاں تک کہ جو سب سے اونچی جنت ہے جنت الماوا، وہ عند سدرۃ المنتہا ہے. یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا، اس دن انسان، بڑا پیارا لفظ استعمال کیا ہے،
شاہ عبد القادر نے، اس دن انسان چیتے گا، چیتے گا، چیتنا پنجابی میں بھی استعمال ہوتا ہے، اصل میں یہ ہندی کا لفظ ہے، اس روز یاد آ جائے گا اسے، اس روز نصیحت حاصل ہو جائے گی، حقیقت منکشف ہو جائے گی، جیسے سورہ قاف میں کہا گیا فبصرک الیوم حدید، تمہاری نگاہوں پر پڑے ہوئے پردے اٹھ گئے کہ نہیں، آج تو تمہاری نگاہ جو ہے وہ یعنی لوہے کی طرح تیز ہے، ہر شے تمہیں نظر آ گئی، پہلے یہ غیب کے پردے پڑے ہوئے تھے، تمہیں پتہ نہیں تھا، تم ڈھکوسلا سمجھتے تھے جنت کو اور دھوس سمجھتے تھے دوزخ کو، کوئی جنت نہیں، کوئی دوزخ نہیں، کوئی زندگی نہیں، کوئی باس بادل موت نہیں، اب تو تمہیں ہر شے نظر آ گئی نا، اس روز تو ہر انسان جو ہے اسے ہر حقیقت جو ہے نظر آ جائے گی، یومئذ یتذکر الانسان، اصل میں یہ وہی لفظ ہے جو پچھلی دونوں صورتوں میں آ چکا ہے، فذکر انما انت مذکر، فذکر ان نفعات الذکرا سیذکر من یخشا، اس دنیا میں تذکر ہو جائے تو وہاں بیڑا پار ہو جائے گا، وہاں تو تذکر ہو ہی جائے گا، وہاں تو حقائق منکشف ہو ہی جائیں گے، لیکن اس وقت کا تذکر بے فائدہ ہے، لا حاصل ہے، یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا، اس روز انسان چیتے گا، اور کیا حاصل اس دن کے چیتنے کا، اس روز حقائق سب یاد آ جائیں گے، لیکن کیا فائدہ اس روز کی اس یاد حاصل ہو جانے کا، اس روز تو نصیحت 14 طبق روشن ہو جائیں گے، لیکن اس وقت حقائق کے منکشف ہونے کا فائدہ کیا، یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، کہے گا ہائے کاش میں نے اپنی زندگی کے لیے آگے بھیجا ہوتا، اس آیت میں جو اصل لفظ نوٹ کرنے کا حیاتی، سارا تصور اس میں ہے، اس وقت حقیقت منکشف ہو جائے گی اصل زندگی یہ ہے، جیسے سورہ عنکبوت میں آیا وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانَ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، اصل زندگی تو آخرت کی زندگی ہے، کاش کہ انہیں معلوم ہوتا، اس وقت پردہ یہ پڑا ہوا ہے، وہ تو دور کی بات ہے، ہوگا پتہ نہیں، ان نظن الا ظنا وما نحن بمستيقنين، کو یقین نہیں ہوتا، دل ٹھکتا نہیں ہے، پتا نہیں ہوگا کہ نہیں ہوگا، لیکن یہ ہے کہ اگر وہ انسان پر یہ حقیقت یہاں منکشف ہو جائے کہ اصل زندگی وہ ہے تو وہاں بیڑا پار، لیکن اس وقت منکشف ہو جائے گا اصل زندگی تو یہ ہے، وہ تو شراب تھی، وہ تو صرف کتاب کا دیباچہ یا مقدمہ تھی، اصل زندگی تو یہ ہے، اصل کتاب زندگی تو اب کھلی ہے، کاش کہ میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ آگے بھیجا ہوتا، کاش کہ کوئی اعمال ہوتے، کوئی محنت کی ہوتی، کوئی مال صرف کیا ہوتا اللہ کے لیے، یتیموں کے لیے، مسکینوں کے لیے، کوئی خیر کے لیے اپنا وقت، اپنی توانائیاں، اپنی قوتیں، اپنی صلاحیتیں صرف کی ہوتی، یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی فیومئذ لا یعذب عذابہ احد ولا یوثق وثاقہ احد، تو اس دن نہ عذاب دے کوئی اس کا سا عذاب دینا، اللہ عذاب وہ دے گا جو کوئی نہ دے سکے، اور اللہ باندھے گا ایسے جیسا کوئی نہ باندھ سکے، اب یہ تو اصل میں وہی بات ہے جو ہمارے تصور سے ماورا ہے، اس عذاب کی شدت کو آج ہم یہاں نہیں سمجھ سکتے، یہاں کی آگ پر وہاں کی جہنم کی آگ کو قیاس نہ کیجیے، یہاں بھی آگیں بے شمار ہیں، ایک چولہے میں جلنے والی آگ ہے اور ایک جو ہے سٹیل فرنس کی آگ ہے، زمین و آسمان کا فرق تو زمین کے اوپر آگ میں نظر آ جائے گا، وہ آگ کیا ہوگی، اللتی تطلع علی الافئدہ، وہ جو نزاعت للشوا، کلیجے کو کھینچ لینے والی، دل کے اوپر جا کر جو ہے حملہ آور ہونے والی آگ، وہ کیسی آگ ہوگی، تو لا یعذب عذابہ، بس یہ جان لو کوئی عذاب نہیں دے سکتا وہ عذاب جو اللہ دے گا اس روز، تو اس روز فیومئذ لا یعذب عذابہ احد، اللہ وہ عذاب دے گا جو کوئی نہ دے سکے، اور اللہ ویسا باندھے گا ولا یوثق وثاقہ احد، نہ باندھ سکے کوئی اس کا سا باندھنا، جیسا وہ باندھے گا، جیسی قید ہوگی سجین کی، جیسے وہ جہنم کی جیل ہوگی، اس کا کوئی تصور تم یہاں نہیں کر سکتے، بس یہ مبالغے کے لیے ہے، سوچ لو جتنا سوچ لو، جو تصور بھی کر لو کم ہے، نہ جنت کی نعمتوں کا تم تصور کر سکتے ہو، جو اصل جنتیں ہیں اوپر کی عالم بالا کی، اس کی نعمتیں وہ ہیں، مالا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر، اور جہنم کی سزا اور وہاں کی قید اور وہاں کی بندش، اس کا کوئی تصور دنیا میں نہیں کر سکتے، فَيَوْمَئِذِ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدْ وَلَا يُوسِقُ وَسَاقَهُ أَحَدْ، آج اسی پر اکتفا کر رہے ہیں، سورہ مبارکہ کا اصل مضمون اور اصل رنگ 26 آیات یہ ہیں، میں نے عرض کیا تھا آخری 4 آیات بالکل ایک سائملٹینیس کنٹراسٹ، ایک بالکل اچانک ایک مضمون آ جاتا ہے،
یا ایتها النفس المطمئنة ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. ان چار آیات کو انشاءاللہ اب ہم کل پڑھیں گے سورہ بلد کے ساتھ. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم. دو منٹ ذرا تشریف رکھیں. الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی عباده الذین اصطفا، خصوصا علی افضلهم وخاتم النبیین محمد الامین وعلی آله وصحبه اجمعین، اما بعد. آج ہمیں اولا تو کل کے درس کا قرض ادا کرنا ہے، یعنی سورۃ الفجر کی آخری چار آیات جن میں ایک نہایت اہم مضمون وارد ہوا ہے نفسیات انسانی کے اعتبار سے. اس کے بعد ہمارا آج کا اصل سبق جو ہے وہ سورۃ البلد پر مشتمل ہے. سورۃ الفجر کی ہم نے تلاوت کل کر لی تھی، اب ہم پہلے تلاوت کر رہے ہیں سورہ بلد کی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان في كبد ايحسب ان لن يقدر عليه احد يقول اهلكت مالا لبدا ايحسب ان لم يره احد أَلَمْ نَجْعَلْ لَهُ عَيْنَيْنِ وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَةِ فَكُّ رَقَبَةِ أَوْ إِطْعَامٌ فِي يَوْمٍ ذِي مَسْغَبَةِ يَتِيمًا ذَا مَقْرَبَةِ او مسکینا ذا متربہ ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ اولئک اصحاب المیمنہ والذین کفروا بآیاتنا هم اصحاب المشأمہ علیہم نار مؤصدہ. صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللہم ربنا زدنا ایمانا وہدا وعلما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طیبا. اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم واجعله لنا اماما ونورا وہدا ورحمة. اللہم ذکرنا منہ ما نسینا وعلمنا منہ ما جہلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. جیسے کہ میں نے عرض کیا، ہمیں آج اولا کل کے درس کا قرض ادا کرنا ہے. سورۃ الفجر کی 26 آیات کا ہم نے ترجمہ کر لیا تھا اور اپنی امکانی حد تک ان کے مضامین پر غور و فکر کر لیا. البتہ آخری چار آیات بقایا ہیں. یہ بات میں نے کل کے درس کے اختتام پر بھی عرض کی تھی، ابتدا میں بھی اس کا حوالہ دیا تھا کہ اس سورہ مبارکہ کا جو اصل مضمون ہے وہ اصل میں پہلی 26 آیات میں اس پر انذار کا رنگ غالب ہے. اس سورہ مبارکہ میں اہل مکہ اور اس کے گرد و نواح میں جو لوگ آباد تھے ان کے اخلاقی زوال کا جو نقشہ کھینچا گیا ہے، کلا بل لا تکرمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین وتاکلون التراث اکلا لما وتحبون المال حبا جما، اور ابتدا میں جو قسمیں کھائی گئیں یہ جو مناسک حج سے متعلق ہیں،
یہ گویا کہ کنٹراسٹ دکھایا گیا کہ تم مدعی کس بات کے ہو، تم دین حنیفی پر ہونے کے دعوے دار ہو، تمہارے کردار کی پستی کا یہ عالم ہے۔ اب تم جس انجام سے دوچار ہوگے وہ دنیا میں تو وہ انجام ہے جو قوم عاد، قوم سمود، آل فرعون کا ہو چکا اور تم اس سے واقف ہو، اور آخرت میں وہ انجام ہے جو کل آخری دو آیات میں آیا، فَيَوْمَئِذِ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ۔ تو یہ ابتدائی، بلکہ یوں سمجھیے کہ اکثر و بیشتر حصہ جو ہے اس سورۃ الفجر کا وہ مشتمل ہے اس مضمون پر۔ یہ ایک بڑا نمایاں کنٹراسٹ ہے کہ آخر میں اچانک کچھ ایسے لوگوں کا تذکرہ ہو رہا ہے جن کو نفس مطمئنہ سے تعبیر کیا گیا، اور ان کا جو بلند ترین انجام ہو سکتا ہے انسان کا، حسین ترین انجام، کہ موت کے وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے تہنیت ہو، مبارکباد ہو، خوش آمدید کے الفاظ ہوں، یا ایتھا النفس المطمئنہ ترجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ ویسے تو اس کا اصول جو میں نے اس سے پہلے بھی بہت مرتبہ عرض کیا ہے کہ قرآن مجید میں یہ فوری تقابل کے لیے اکثر جگہ آپ دیکھیں گے، جہاں اہل جہنم کا تذکرہ آیا وہاں اہل جنت کا تذکرہ بھی آئے گا، جہاں اہل جنت کا تفصیلاً ذکر آیا وہاں اجمالاً ہی صحیح لیکن کنٹراسٹ کے لیے، فوری تقابل کے لیے، سائملٹینیس کنٹراسٹ کے لیے وہ اہل جہنم کا بھی تذکرہ ہو جائے گا تاکہ فوری تقابل ہو جائے۔ تو ایک تو وہ اصول ہے جس کے تحت کہ یہ چار آیات وارد ہوئی، اور اصل میں ان چار آیات کا جو معنوی ربط ہے وہ جیسے کہ میں کل ابتدائی تمہیدی اپنی گفتگو میں عرض کر چکا ہوں، وہ سورۃ البلد کے ساتھ ہے۔ اس انجام کو حاصل کرنے کے لیے انسان کو ایک محنت کرنی ہے، ایک سلوک ہے، وہ سلوک ہے جو سورہ بلد میں آ رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سورہ بلد میں آغاز میں اس اندھیرے میں جو روشنی کی ایک مدھم سی، ایک دھیمی سی کرن تھی، اس کا ذکر کیا گیا کہ مال کا خرچ کرنا، چاہے وہ ملمے کی نیکی تھی، وہ ریاکاری کے لیے خرچ کرنا تھا، لیکن اس سے بات شروع کی گئی ہے۔ یعنی اسی کو اگر صحیح رخ پر ڈال دیا جائے اور اس کو ایک صحیح راستے پر ڈال دیا جائے، سلوک جسے کہا جاتا ہے، تو پھر انسان اس انجام کا حقدار ہو جائے گا جس پر کہ اختتام ہو رہا ہے سورۃ الفجر کا، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ آج تمہید میں اسی پر اکتفا کیجئے، اب آئیے کہ ہم ان آیات پر غور کریں۔ یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے وہ جان جو مطمئن رہی، یہ تو اس کا لفظی ترجمہ ہوا، لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا انسانی نفسیات کے بہت ہی اہم حقائق ہیں جو اس ایک لفظ کے پردے میں چھپے ہوئے ہیں۔ یہ وہ مضامین ہیں جو میں نے اپنے درس کے دوران مختلف مواقع پر بیان کیے ہیں، لیکن جیسے میں نے اس سال اپنے تنظیم اسلامی کے سالانہ اجتماع میں بھی اور انجمن کے محاضرات میں بھی کوشش کی کہ بعض جو بنیادی اور اہم مضامین ہیں ہمارے دین کے اور قرآن حکیم کے جو بنیادی تھیمز ہیں، ان پر میں نے اپنی سوچ کو اپ ڈیٹ کیا، اور آخری جو نتائج ہیں آج کی تاریخ تک وہ میں نے گویا کہ کوشش کی کہ میں انہیں ایک ترتیب کے ساتھ بیان کروں۔ وہی بات میں کرنا چاہتا ہوں اس نفس مطمئنہ کے حوالے سے۔ نفسیات انسانی کے ضمن میں بعض حقائق جو پہلے وقتاً فوقتاً بیان ہوئے ہیں، آج ذرا انہیں ترتیب کے ساتھ، اگرچہ اختصار ملحوظ رہے گا۔ سب سے پہلے یہ نوٹ کیجئے کہ نفس کا لفظ قرآن مجید میں تین معنی میں آیا ہے۔ ایک اس کے معنی ہے کوئی شخصیت، مکمل شخصیت، کسی کی ذات پوری کی پوری ذات۔ اب شخصیت انسان کی بھی ہے اور ایک شخصیت، ایک ذات اللہ تعالی کی بھی ہے، لہذا یہ لفظ اگرچہ انسانی شخصیت کے لیے تو قرآن مجید میں بے شمار مرتبہ آیا ہے، لیکن میں صرف یہ نوٹ کرا لینا چاہتا ہوں کہ اللہ کے لیے بھی لفظ نفس آیا ہے، حالانکہ ایک اعتبار سے یہ لفظ جو ہے گھٹیا معنی میں استعمال ہوتا ہے، یعنی نفس امارہ، لیکن یہ ہے کہ اللہ تعالی کی ذات کے لیے بھی یہ لفظ قرآن مجید میں چار مقامات پر آیا ہے، کیونکہ اس سے مراد ہے ذات باری تعالی، ایک پوری شخصیت، جس کو اقبال نے اپنے لیکچرز میں کہا ہے دی انفائنائٹ ایگو، وہ جو ایک خودی ہے، انائے کبیر، وہ ایک ذات ہے، وہ ایک شخصیت ہے، وہ صرف کوئی وجود مطلق نہیں ہے، وہ صرف کوئی روح کائنات نہیں ہے، وہ صرف کوئی بے جان مادہ نہیں ہے، بلکہ ایک شخصیت ہے، ایک ذات ہے، مکمل شخصیت، مکمل ذات، انائے کبیر، وہ جو انفائنائٹ ایگو ہے۔ چنانچہ یہ نوٹ کر لیجئے،
سورہ آل عمران کی آیات نمبر 28 اور نمبر 30 میں دو مرتبہ یہ الفاظ آئے، وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اللہ ڈراتا ہے تمہیں اپنی ذات سے، یعنی اللہ کی ذات سے، اللہ تعالیٰ تمہیں ڈرا رہا ہے کہ اس سے ڈرو، مجھ سے ڈرو. یہاں پر اللہ کی ذات کے لیے دو مرتبہ نفس کا لفظ آیا، وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ. اسی طریقے سے سورہ انعام میں بھی دو جگہ پر، آیت نمبر 12 ہے اور آیت نمبر 54. آیت نمبر 12 میں فرمایا كَتَبَ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةُ، اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات پر واجب کر لی ہے رحمت، رحمت کو اس نے اپنی ذات پر، اپنے آپ پر واجب کر لیا. یہ میں اس لیے مثال دے رہا ہوں کہ اپنا آپ، اپنی ذات، اس کے لیے، انسانوں کے لیے تو بے شمار مرتبہ لفظ نفس آیا ہے قرآن مجید میں، لیکن ذات باری تعالیٰ کے لیے بھی لفظ نفس کا اطلاق چار جگہ ہے. سورہ انعام کی آیت نمبر 54 میں فرمایا كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ، تمہارے رب نے اپنی ذات پر، اپنے آپ پر رحمت واجب کر لی، لکھ لی. تو یہ چار مقامات ہیں قرآن مجید کے جن میں ذات باری تعالیٰ پر بھی لفظ نفس کا اطلاق ہے. اور ایک اس وقت ذہن میں آیا ہے کہ یہ نوٹ کرا دوں کہ یہ اصول میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ اہم مضامین قرآن مجید میں دو دفعہ ضرور آتے ہیں. اب دیکھیے، یحذرکم اللہ نفسہ دو جگہ آ گیا، ایک ہی صورت میں، سورہ آل عمران میں. کتب علی نفسہ الرحمہ یا کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ، یہ بھی دو مرتبہ آ گیا سورہ انعام. تو ایک مفہوم تو لفظ نفس کا ہے، کسی کی شخصیت، کسی کی ذات، پوری کی پوری شخصیت پر لفظ نفس کا اطلاق. دوسرے معنی میں انسان کی شخصیت کے حیوانی پہلو پر اس لفظ کا اطلاق ہوتا ہے. اب اس کے پیچھے وہ پورا فلسفہ جو میں بارہا بیان کر چکا ہوں کہ قرآن مجید سے جو رہنمائی ملتی ہے وہ یہ ہے کہ انسانی شخصیت کمپوزٹ ہے، مرکب وجود ہے انسان کا. ایک اس کا حیوانی وجود ہے، وہ خاکی الاصل ہے، زمین سے، مٹی سے، کرسٹ آف دی ارتھ سے جو ہے یہ وجود میں آیا ہے، کلے سے. اور ایک اس کا روحانی وجود ہے، وہ عالم امر سے متعلق ہے، اس کا ایک خصوصی ربط اور تعلق ہے ذات باری تعالیٰ کے ساتھ. وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، یہ دونوں بڑے متضاد ہیں اپنے تقاضوں کے اعتبار سے بھی اور اپنے اوریجن کے اعتبار سے بھی. ایک کا منبع زمین ہے، ایک کا جو بھی جہاں سے اس کا تعلق ہے وہ عالم علوی ہے، وہ بلند عالم ہے. اس میں یوں سمجھ لیجئے کہ انسانی شخصیت کا جو حیوانی پہلو ہے اس کے لیے لفظ نفس آتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس حیوانی پہلو کا اگر خلاصہ اور لب لباب آپ کہیں گے تو وہ ہے جان، حیات، جو حیوانات میں بھی ہے. کتے میں بھی جان ہے، بلی میں بھی جان ہے، گھوڑے میں بھی جان ہے، گدھے میں بھی جان ہے، گھاس کے تنکے میں بھی جان ہے. یہ تمام جو ہے، چاہے وہ نباتاتی حیات ہو اور چاہے وہ حیواناتی حیات ہو، زمینی حیات جو ہے، اس میں زندگی جو ہے قدرے مشترک ہے. انسان کا بھی جو حیوانی وجود ہے وہ صرف جسم نہیں، جسم جمع حیات، یہ زندگی جو ہے، یہ ہے در حقیقت جو حیوان انسان ہے. تو اس کا چونکہ لب لباب جو ہے اس حیوانی وجود کا، وہ ہے جان، لائف، حیات. اس لیے سورہ انعام ہی کی آیت نمبر 93 میں فرمایا گیا کہ فرشتے جب روح قبض کرنے کے لیے، جان نکالنے کے لیے آتے ہیں. اب یہ روح قبض کرنے کا لفظ بھی میری زبان پر آ گیا غلط العام کے اعتبار سے، حالانکہ اس وقت جان قبض کی جاتی ہے، جان نکالی جاتی ہے، روح کا معاملہ نہیں ہے، وہ ایک علیحدہ بحث ہے. اس کے لیے جو الفاظ آئے، اخرجوا انفسکم اليوم تجزون عذاب الہون، نکالو اپنی جانیں، آج تمہیں عذاب دیا جائے گا جو رسوائی والا عذاب ہے، رسوا کن عذاب ہے. تو جان جب نکلتی ہے اس حیوانی وجود میں سے تو وجود تو یہی رہ گیا، جسم تو رہ گیا یہ، لیکن جسم تو در حقیقت مٹی کا ایک ڈھیر ہے، مٹی سے آیا ہے. اس کا جو اصل حاصل ہے، خلاصہ، جیسے کہ کتے میں اس کی جان جو ہے وہ اصل شے ہے، ورنہ اس کے بعد جو ہے گل سڑ جائے گا اور اس کا کوئی حقیقی وجود نہیں ہے. اسی طرح حیوانی وجود جو انسان کا ہے، اس کا بھی اصل لب لباب جان ہے، حیات ہے، لائف ہے. باقی ورنہ یہ جسم جو ہے یہ تو تحلیل ہو کر اور منتشر ہو کر مٹی ہو کر مٹی میں مل جائے گا. تو جان کے لیے بھی اس قرآن مجید میں لفظ اخرجوا انفسکم، نکالو اپنی جانیں. اور یہی دوسرا پہلو ہے کہ جس کے لیے سورہ یوسف کی آیت نمبر 53 میں اور جو 13ویں پارے کی پہلی آیت ہے، اس میں لفظ سے آیا ہے ان النفس لامارۃ بالسوء. چونکہ یہ حیوانی وجود ہے انسان کا، تو جو حیوانی جبلتیں ہیں، جو اینیمل انسٹنکٹس ہیں،
جو محرکات عمل ہے حیوانی وہ سب کے سب اس کے ساتھ متعلق ہے. یہ ہمارے حقیقی وجود کا ایک رخ ہے، ایک پہلو ہے. یہ آدھا وجود ہے انسان کا جو حیوانی وجود ہے، اس اعتبار سے اس کے لیے نفس کا لفظ آیا، لیکن نفس کے ساتھ صفت آئی ان نفس لامارۃ بالسوء، جس کے لیے کہ ہمارے ہاں عام طور پر خاص طور پر صوفیانہ لٹریچر میں نفس امارہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے، حالانکہ قرآن مجید میں یہ ترکیب اس طور سے نہیں آئی. ان نفس الامارہ یہ لفظ نہیں آیا، ان نفس لامارۃ بالسوء، یعنی یہ جو حیوانی نفس ہے انسان کا یہ تو لازماً برائی کا حکم دے گا. کیوں دے گا؟ اس لیے کہ یہ اینیمل انسٹنکٹس جو ہیں یہ بلائنڈ ہیں. انسان کو بھوک لگتی ہے، پیٹ کھانے کو مانگتا ہے، اسے اس سے غرض نہیں ہے کہ وہ حلال کھانا کھا رہا ہے یا حرام کھا رہا ہے، اسے تو اپنی بھوک کی سیٹسفیکشن درکار ہے. پھر یہ کہ وہ فی نفسے ہی وہ گوشت جو ہے، چاہے بکری کا ہے اور چاہے وہ سور کا ہے، نفس کو تو اس سے بھی تعلق نہیں. پھر بکری کا بھی ہے تو حلال ذریعے سے کمایا گیا یا حرام ذریعے سے، کسی کی جیب کاٹ کر جا کر بکری کا گوشت خرید لیا گیا، ان چیزوں سے نفس کو بحث نہیں. اسے تو جو بھی ٹینشن اندر ڈیولپ ہو جاتا ہے، بھوک کا ٹینشن انسانی نفس کے اندر، اسے اپنی تسکین چاہیے، اور وہ تسکین پیٹ کو بھرو. اسی طرح شہوت ہے، جنسی جذبہ ہے، وہ تو اپنی تسکین چاہتا ہے، گریٹیفیکیشن چاہتا ہے، اسے اس سے غرض نہیں حرام راستے سے ہو، حلال راستے سے ہو، برائی سے ہو، بھلائی سے ہو، جائز سے ہو، ناجائز سے، اسے اس کی کوئی غرض نہیں. تو یہ جو انسان کے جو حیوانی جبلتیں ہیں، حیوانی انسٹنکٹس ہیں، یہ جو اس کے محرکات عمل ہیں حیوانی، یہ رجحانات و میلانات جو حیوانی ہیں، یہ چونکہ اندھے ہیں، انہیں خیر اور شر اور انہیں حلال و حرام اور جائز و ناجائز سے بحث نہیں ہے، لہذا ان کے لیے فرمایا گیا یہ تو برائی کا حکم دیں گے. پھر ان کے اندر بعض وہ جبلتیں بھی ہیں، جیسے کہ ایڈلر نے جس کو کہ آئیڈینٹیفائی کیا، دی ارج ٹو ڈومینیٹ، انسان چاہتا ہے کہ غلبہ حاصل کرے دوسروں پر، تفوق، حب تفوق. اب اس میں بھی انسان اندھا ہو جاتا ہے، جائز راستے سے ہو، ناجائز سے ہو، لوگوں کے حقوق تلف کر کے ہو، لوگوں پر اپنا جو ہے قہاری اور اپنے جبر کو مسلط کرنے سے ہو، لیکن چاہتا ہے انسان کہ اسے تفوق اور فوقیت حاصل ہو جائے. یہاں یہ نوٹ کر لیجئے کہ در حقیقت جدید نفسیات جو ہے وہ انسانی شخصیت یا نفسیات انسانی کے صرف کس پہلو سے بحث کرتی ہے، کیونکہ روحانی وجود اس کے دائرہ تحقیق و تفتیش سے خارج ہے. نظر آنے والا وجود یہی ہے، ایکسپیریمنٹ کا اگر موضوع بن سکتا ہے یہی وجود بن سکتا ہے. آج کل کی سائیکالوجی جو ہے وہ ایکسپیریمنٹل سائیکالوجی ہے، وہ اس کا اصل، اس کی اساس فیزیولوجی پر ہے. علم عضویات جو ہے، انسان کے جو اعضاء ہیں ان کا وظائف الاعضاء، یہ اس کی بنیاد ہے، اور اس کے لیے سائنٹیفک اب تحقیقات ہوتی ہیں. نظریاتی پہلو اس میں بہت کم رہ گیا ہے، اصل جو ہے عضویاتی پہلو ہے اور سائنٹیفک اور حقائق کے پہلو. تو ظاہر بات ہے اس کا موضوع بنے گا انسان کا یہ حیوانی وجود، یہی ہے کہ جس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کی تحلیل کر سکتے ہیں، اس کا تجزیہ کر سکتے ہیں. تو یہ جو موضوع ہے جدید نفسیات کا، اس میں کوئی شک نہیں کہ ماننا پڑتا ہے کہ بہت سے ماہرین نفسیات جو ہیں، جدید نفسیات کے ماہر، انہوں نے واقعتا بڑی گہرائی میں مشاہدہ کیا ہے. اگرچہ جو اس پر انہوں نے پھر جو نظریات ڈیولپ کیے ہیں، چونکہ یکرخا مطالعہ ہے ان کا، انسان کی پوری شخصیت تو ان کے موضوع غور و فکر کا موضوع ہی نہیں ہے، انسان کا جو روحانی وجود ہے وہ ان کے دائرہ تحقیق و تجسس میں آتا ہی نہیں، لہذا وہ یک طرفی بات ہے. جیسے کہ دجال کے بارے میں، فتنہ دجالیت کے بارے میں کہا کہ وہ یک طرفہ ایک ترقی ہے انسان کی، مادی علم کی ترقی ہو رہی ہے، ٹیکنالوجی کی ترقی ہو رہی ہے، روحانیات و اخلاقیات جو ہیں وہ پستی میں چلے جا رہے ہیں، ایک آنکھ والا معاملہ ہے. وہ آنکھ خوب کھلی ہوئی ہے، چاہے وہ فرائیڈ ہو، چاہے وہ ایڈلر ہو، چاہے وہ میکڈوگل ہو، چاہے وہ ینگ ہو، چاہے وہ مارکس ہو، ان تمام مفکرین نے نفسیات انسانی کا جو جائزہ لیا ہے، تو ایکویٹی آف آبزرویشن جس کو ہم کہیں گے، ایکویٹی آف ویژن، دیکھا بہت ہے، بہت ایکیوٹلی مشاہدہ کیا، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن یہ کہ اس پر پھر جو نظریات انہوں نے بنائے ہیں، میں ان کی تائید نہیں کر رہا، اس وقت جو تحسین کر رہا ہوں وہ صرف ان کے گہرے مشاہدے کی. لیکن یہ کہ یہ بات نوٹ کر لیجئے کہ ان کا یہ سارا مطالعہ انسان کی حیوانی نفسیات سے متعلق ہے. انسان کی اصل انسانی نفسیات، جن کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ انسان کے روحانی وجود سے متعلق ہیں، اس کے ضمن میں وہ در حقیقت ان کی تحقیق اور جستجو کا میدان ہے ہی نہیں. اب تیسری بات نوٹ کیجئے کہ اصلاً اسلام، جو اسلام اور قرآن نے جو ہدایت ہمیں دی ہے،
اس کے بارے میں پہلی بات تو میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ کمپوزٹ وجود ہے، حیوانی وجود اور ایک روحانی وجود. لیکن قرآن سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ ایک حقیقت اور ہے انسان کے اندر جو ان دونوں کے بین بین ہے. انسان کا ایک وجود روحانی وجود، ایک حیوانی وجود، حیوانی داعیات، حیوانی محرکات، حیوانی رجحانات، حیوانی میلانات، حیوانی محرکات عمل، روح اس کے تقاضے، اس کی پل، وہ بلندی کی طرف لے جانا چاہتی ہے انسان کو، یہ پستی کی طرف لے جانا چاہتے ہیں انسان کو. لیکن ان دونوں کے مابین ایک پل اپورڈ ہے، ایک پل ڈاؤن ورڈ ہے. دونوں کے مابین ایک اور لطیف حقیقت ہے انسانی وجود کی، جس کو کہا جاتا ہے قلب. اب یہ لطیف حقیقت کا جو لفظ میں نے استعمال کیا ہے، صوفیہ اسی کو استعمال کرتے ہیں لطائف. لطائف ثلاثہ کا میں قائل ہوں کہ قرآن مجید سے مجھے ان کا ثبوت ملا ہے. بعض صوفیہ نے لطائف خمسہ، لطائف ستہ، وہ اور بھی کچھ چیزیں ہیں کہ جن پر گفتگو کی ہے، لیکن بہرحال میں یا تو یہ کہ یہ سمجھ لیجئے کہ میں اپنے قصور فہم کا اعتراف کر رہا ہوں، بہرحال مجھے قرآن مجید کے اندر ان کا سراغ نہیں ملا. اے نفس، جس کے بارے میں پوچھ چکا، اور جدید ماہرین نفسیات کی ساری گفتگو، بحث، تفتیش، تجسس، وہ صرف اسی سے متعلق. لطیفہ روح جو بلند ہے، اور لطیفہ قلب. اب میں آپ کو پہلے یہ عرض کر دوں کہ ان کا ایک بڑا ہی ایک ربط قائم ہوتا ہے، جو فرائیڈ نے جو تین لیولز معین کیے ہیں انسانی شخصیت کے، اور یہ میں نے جیسا کہ ابھی عرض کیا کہ میں اس کے مشاہدے کی گہرائی کا اور ایکوٹی آف آبزرویشن کا بہت قائم ہوں. اگرچہ جو نظریات اوپر اس نے بنائے ہیں وہ بڑے گمراہ کن ہیں، لیکن بنیادی آبزرویشن صحیح ہے. انسانی نفس میں اس کے محرکات کے اعتبار سے تین لیولز آئیڈینٹیفائی کیے فرائیڈ نے. لوئسٹ ہے اڈ اور لیبیڈو. اڈ یا لیبیڈو یہ کیا ہے؟ یہ حیوانی جبلتیں، حیوانی تقاضے، انسان کا جو حیوانی وجود ہے اس کا جو میلان ہے، اس کا جو رجحان ہے، یہ کیا ہے؟ اڈ اور لیبیڈو، جس کا تعلق ہے بطن سے، فرج سے، حیوانی تقاضوں سے. اس سے بلند تر سطح پر وہ کہتا ہے ایگو، خودی، کوئی اور شے ہے جو کنٹرول کرتی ہے لیبیڈو کو، اڈ کو، لیبیڈو کو کنٹرول کرنے والا کوئی ہے انسان کے اندر، جس کو وہ ایگو سے تعبیر کرتا ہے. اور اس سے اوپر ایک اور شے کو آپ نے مشاہدہ کیا اور اس کو وہ تعبیر کرتا ہے سپر ایگو. اس ایگو سے اوپر بھی ایک ایگو ہے، ایک اور بلند تر خودی ہے. ایک خودی عام ہے اور ایک خودی اس سے بھی بلند ہے، سپر ایگو. اس سپر ایگو کی جو توجیہ اس نے کی ہے وہ گمراہ کن ہے. لیکن میں جو اس وقت اس کی طرف تعریف کر رہا ہوں وہ اس اعتبار سے کہ تین لیولز کو جو اس نے آبزرو کیا اور آئیڈینٹیفائی کیا، یہ بھی اس کے مشاہدے کی گہرائی جو ہے اور اس کے اوپر دلالت کرتا. ان لطائف ثلاثہ جو کورسپونڈنگلی قرآن مجید میں آئے ہیں، وہ نفس امارہ یا حیوانی نفس، یہ ہے اڈ یا لیبیڈو. ایگو یہ قلب ہے، لطیفہ قلب. اور سپر ایگو یہ در حقیقت لطیفہ روح ہے. یہ تین لطائف ہیں انسان کے اندر. اب نوٹ کیجئے اس کو، روح کا مسکن ہے قلب، روح مقیم ہے قلب کی، اور باقی پورا وجود حیوانی جو ہے وہ گویا کہ وہ انسان کے اڈ یا لیبیڈو سے عبارت ہے، وہ نفس امارہ ہے. اب قرآن مجید جو ہمارے سامنے حقائق بیان کرتا ہے، ان کو اگر اس ترتیب سے میں بیان کروں تو یوں ہے کہ قلب منبع ارادہ ہے. ہمارے وجود میں ارادہ جو ہے اس کا منبع اور سرچشمہ دل ہے، قلب. وہ جو غالب نے کہا جانتا ہوں ثواب طاعت و زہد، پر طبیعت ادھر نہیں آتی، دل نہیں مانتا، دل نہیں راغب ہو رہا. دل مان جائے تو بس، پھر تو ہر معاملہ درست ہو جائے گا. یہ دل جسے ہم کہتے ہیں، یہ قلب منبع ارادہ ہے. البتہ اس قلب کے اوپر، اور دیکھیے لفظ قلب کیا ہے، قلب کا مادہ ہے جس کے معنی ہے بدلنا. جیسے اس دل کو میں نے بارہا عرض کیا ہے، یہ ہمارے جسم کا ایسا عضو ہے یہ قلب، اسے کبھی آرام نہیں ہے، باقی تمام اعضاء کو آرام ملتا ہے. ہمارے تمام خلیات جو ہیں انہیں آرام ملتا ہے، دماغ بھی آرام کرتا ہے، کم سے کم دو تین گھنٹے سوتا ہے، نہ خواب دیکھتا ہے نہ کچھ اور سوچتا ہے. لیکن یہ کہ اس کے بعد اس کا آرام پورا ہو جاتا تو خواب دیکھنا شروع کر دیتا. آپ سو رہے ہیں لیکن خواب دیکھ رہا ہے، وہ دماغ چل پڑا، اس کی مشین. لیکن کچھ عرصہ اسے آرام کا درکار ہے، سوائے اس قلب کے کہ اس کے آرام کا مطلب موت ہے، فزیکل ڈیتھ.
لہذا یہ ہر وقت کبھی سکڑ رہا ہے اور کبھی وہ پھیل رہا ہے، اس کے لیے ہر وقت تبدیلی کی کیفیت ہے، تو اس سے بھی ایک اس کے لفظ کا مناسبت قائم ہوتی ہے اس کی حقیقت کے ساتھ۔ اس قلب کے اوپر دو اثرات پڑتے ہیں، ایک طرف روح کے اثرات پڑ رہے ہیں اور دوسری طرف نفس امارہ کی پل ہے اس پر، اور اس کو صحیح تر تعبیر کریں گے ہم ایمانی حقائق کی روشنی میں کہ یہ قلب جو ہے اس کے اندر روح انسانی ہے، جو روح ربانی ہے حقیقت کے اعتبار سے، نفخت فی من روحی، یا تو یہ قلب جو ہے شفاف آئینے کے مانند ہوتا ہے جس میں سے اس روح کے انوار چھن چھن کر پورے وجود کو نورانی بنا دیتے ہیں، نفس امارہ کی گرفت نہیں ہے قلب پر، بلکہ جو انوار روح ہیں، روح کے انوار وہ قلب کے آئینے میں سے، شفاف آئینے میں سے چھن چھن کر باہر آ رہے ہیں اور پورے وجود کو منور کر دیا ہے۔ یا یہ ہے کہ اڈ یا لیبیٹو، نفس امارہ کا اتنا تسلط ہو گیا ہے قلب پر، اس کی شہوت، اس کی خواہشات، اس کی دنیاوی جو تمنائیں اور آرزوئیں ہیں، طول عمل ہے، اس سب نے اس قلب کو سیاہ کر دیا، یا جیسے حدیث میں آتا قلب کو بند کر دیا، حضور نے باقاعدہ مٹھی بند کی۔ انسان جب گناہ کرتا ہے تو ایک داغ پڑ جاتا ہے، پھر گناہ کرتا ہے پھر دوسرا داغ پڑ گیا، توبہ کرتا ہے تو دھل جاتا ہے داغ، توبہ نہیں کرتا تو داغ پر داغ، یہاں تک کہ اسے ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ سیاہ ہو جاتا ہے۔ اگر سیاہ ہو گیا ہے تو اب روح جو ہے اندر دفن ہو گئی، اس کا نور اب نکل کر وجود انسانی میں سرایت نہیں کر سکتا، اب یہ ظلمت ہی ظلمت ہے، تاریکی ہی تاریکی ہے، وجود حیوانی جو ہے اس کے اندر اب کوئی نورانیت باقی نہیں رہے گا۔ یہ ہے وہ کیفیت جس کو حضور نے فرمایا، پھر دل بند ہو جاتا ہے، اور اسی کو قرآن کہتا ہے ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم، جب کسی تھیلی کو بند کر دیتے ہیں تو اوپر مہر لگا دیتے ہیں، اب کوئی شے اس میں نہ نکلے گی نہ اس کے اندر داخل ہوگی۔ تو دل میں سے نہیں نکل سکتے انوار روح کے، اور دل میں داخل نہیں ہو سکتی کوئی نصیحت کوئی معزت، اس لیے کہ مہر لگ چکی ہے۔ یہ کیفیت کیا ہے؟ یہ وہ کیفیت ہے کہ قلب انسانی پر فیصلہ کن غلبہ ہو گیا ہے، جو حیوانی میلانات ہیں، ظلمات نفس ہیں، انہوں نے ایسا تسلط کر لیا ہے کہ یا تو یوں کہیے کہ اس پر کوٹنگ آ گئی ہے، سختی آ گئی ہے دل کے اوپر، یا وہ دل کا جو باہر کا حصہ ہے وہ اتنا سیاہ ہو گیا ہے، اتنا بند ہو گیا ہے دل، کہ اب اندر جو روح ہے وہ دفن ہو کر رہ گئی۔ اس کو نوٹ کر لیجئے، لفظ دفن میں خاص طور پر استعمال کر رہا ہوں، اس لیے کہ ذرا آگے ہم چلیں گے، قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، دسا یا دسو کے معنی ہے کسی شے کو دفن کر دینا، یہ لفظ آگے آ جائے گا، تیسری ہی سورت ہے، بلکہ اگلے ہفتے انشاءاللہ ہفتے کو ہم یہ سورت الشمس پڑھیں گے۔ اور یا پھر دوسری شکل ہے جو میں نے عرض کیا کہ اگر آئینہ قلب صاف اور شفاف ہے تو روح کے انوار اس میں سے نکل رہے ہیں اور اس نے پورے وجود حیوانی کو منور کر دیا ہے۔ یہ ہے دو ایکسٹریم کنڈیشنز۔ اس دوسری کنڈیشن کی ایکسٹریم صورت جو ہے وہ ہے شخصیت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ نہیں تھا کہ آپ کے ساتھ نفس تھا نہیں، یہ نہیں تھا کہ آپ کے اندر جو ہے جسمانی تقاضے تھے نہیں، یہ نہیں تھا کہ آپ کو بھوک نہیں لگتی تھی یا آپ کے اندر جو ہے وہ جنسی تقاضا نہیں، سب تھے، لیکن یہ کہ اس سب کے اوپر روح محمدی کے انوار ایسے فیصلہ کن طور پر غالب ہو چکے تھے کہ پورا وجود نورانی ہو چکا تھا۔ اس اعتبار سے حضور کو اگر نور مجسم کہا جائے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، اس معنی میں، وہ جس کو آگے بڑھا کر جو فلسفے اس پر ایجاد کر لیے گئے وہ علیحدہ شے ہے، لیکن اس معنی میں کہ روح محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی اس کی نورانیت قوی ہے، اور جو نفس ہے وہ حضور نے اس طور سے اس پر قابو پا لیا کہ روح کے انوار سے آپ کا پورا وجود جو ہے وہ منور ہو گیا۔ اس کے لیے سورہ نور کی وہ جو رکوع ہے، پانچواں رکوع، اس میں جو تعبیر آئی ہے اسے ذہن میں تازہ کر لیجئے، نور علی نور، یہ تو انوار ہی انوار ہیں پورے وجود کے اندر، بتمام و کمال تو یہ ذات محمدی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن یہ کہ اسی راستے پر چلنے والے اور بھی لوگ ہوں گے، نور کی انٹینسٹی تو وہ نہیں ہوگی جو نور محمدی کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن یہ کہ پورے وجود انسانی کا نورانی ہو جانا کم تر انٹینسٹی کے ساتھ، یہ بالکل معقول بات ہے، سمجھ میں آنے والی بات ہے۔ اور دوسری جو ایکسٹریم کیفیت ہے اس کے لیے ظلماتم بعضھا فوق بعض، تاریکیوں پر تاریکیاں، نور جو ہے روح کا وہ تو دفن ہو چکا، اس کے اوپر تو قلب کے اوپر کرسٹ آ چکا، سختی آ چکی، ثم قست قلوبکم فہی کالحجارۃ او اشد قسوۃ، پتھر سے زیادہ سخت ہو چکے،
یا آئینہ قلب سیاہ ہو چکا، زنگ آ چکا، کلا بل رانا علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، یہ سورہ متففین میں ہم پڑھائے ہیں، یا حضور نے جیسے فرمایا کہ دل بند ہو گیا، اب اس پر مہر کر دی گئی، یہ ہے ظلمات بعضها فوق بعض. البتہ ایک تیسری کیفیت ہے بین بین، یہ قلب جو ہے کبھی ادھر کبھی ادھر، آپ یوں سمجھیے کہ 90% انسان اسی کیفیت میں ہوں گے. وہ لوگ کہ جن پر اس طریقے سے حیوانیت کا غلبہ ہو چکا ہو کہ کوئی خیر کا وجود ہی نہ رہے، یہ بھی ایکسٹریم لوگ کم ہوتے ہیں، کوئی نہ کوئی جھوٹی نیکی، ملمے کی نیکی، دکھاوے کی نیکی، ڈاکوؤں کے ہاں، جیب کتروں کے ہاں، بستہ الف اور بستہ بے کے بدماشوں کے ہاں، رنڈیوں کے ہاں، ان یعنی آبرو باختہ عورتوں کے ہاں ہوتی ہے کوئی نہ کوئی. محرم آیا تو کالے کپڑے پہن کر اور وہ سبیلیں لگائیں گی اور آئیں گی اور تازیوں میں چاہے، کچھ نہ کچھ ہے اپنے نفس کو دھوکہ دینے کے لیے، کوئی نہ کوئی خیر جو ہے اس کا انسان اہتمام کرتا ہے. اسی کا ذکر آ رہا ہے سورہ بلد میں، اہلک تو مال اللوبادا، میں نے تو بڑا مال لگا دیا، خرچ کر دیا، میں نے تو خیر کے کاموں میں، بھلائی میں، مسکینوں کو کھلانے میں، بڑے بڑے لنگر کھولے. یہ سب کام ہے کس کے ساتھ؟ بدی کے ساتھ. بدی بھی ہے، حرام خوری بھی ہے، سمگلنگ بھی ہو رہی ہے، اور بھی جو بھی سودی کاروبار بھی ہو رہا ہے، لیکن مسجدوں کو چندے بھی دیے جا رہے ہیں، دارالعلوموں کی سرپرستی بھی ہو رہی ہے. تو اکثر و بیشتر آپ کو ملے گا گڈمڈ معاملہ کہ کچھ نیکی کی طرف بھی ہے اور کچھ بدی کی طرف بھی ہے. یہ ہے جس کو قرآن تعبیر کرتا ہے نفس لوامہ، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ. اس لیے کہ یہ روح جو ہے اس کا اثر کیا ہوتا ہے انسان پر، یا تو مثبت اثر ہے، نیکی کی طرف کھینچتی ہے، اس لیے کہ اس کا منبع جو ہے وہ خیر کل ہے، ذات باری تعالیٰ سے اس کا تعلق ہے تو خیر کی طرف بلائے گی. دوسرے یہ، اور اسی اعتبار سے مغرب کے فلسفے میں ڈیوائن سپارک کا جو لفظ آتا ہے ادب میں، انسان کے اندر ایک روح ملکوتی ہے، ایک شعلہ ملکوتی ہے، حیوانات سے ممتاز ہو جاتا ہے انسان اس اعتبار سے کہ انسان کے اندر ایک شعلہ ملکوتی موجود ہے، ڈیوائن سپارک موجود ہے. حیوان کوئی ایسا نہیں ہوگا، کوئی کتا اپنی ہڈی پر دوسرے کتے کو بس پڑتے نہیں آنے دے گا، لیکن انسان ہو سکتا ہے کہ ایک روٹی اس کے پاس ہو اور کوئی اور بھوکا آئے تو وہ آدھی اس کو دے دے، یا چوتھائی دے دے، کچھ نہ کچھ دے دے. معلوم ہوا کہ انسان حیوان سے ممیز ہے، انسان کے اندر کوئی اور شے ہے، حیوانی جبلتوں اور حیوانی تقاضوں سے بلند تر کوئی حقیقت انسان کی ہے، جس کو کہ مغرب کے ادیبوں نے بھی مانا، اسے کہا ہے کہ وہ ڈیوائن سپارک ہے. بہرحال نفس، یہ جو روح ہے انسان کے اندر، اس کا مثبت تقاضا کیا ہے؟ خیر کی طرف دعوت. اور منفی اس کا مظہر کیا ہے؟ جب انسان کسی برے کام کا ارتکاب کرتا ہے تو ملامت. اسی کو آپ کہتے ہیں کانشنس، اسی کو آپ کہتے ہیں ضمیر، اسی کو قرآن نے کہا ہے نفس لوامہ، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ. یہ نفس لوامہ ہے. تو گویا کہ یہ جو ہماری صوفیانہ اصطلاحات ہیں، نفس امارہ، نفس امارہ سے مراد ہمارا حیوانی وجود جو بلائنڈ ہے، اسے خیر شر سے، حلال حرام سے، جائز ناجائز سے کوئی بحث نہیں. اگر یہ غالب آ گیا تو ظلمات بعضها فوق بعض، کوئی ملمے کی نیکی بھی نظر نہیں آئے گی، جھوٹ موٹ کی بھی کوئی روشنی نظر نہیں آئے گی. اور دوسرا کیا ہے؟ اگر انسان کچھ خیر کی طرف بھی چلتا ہے اپنی روح کے تقاضے کے تحت، اور اگر کوئی برا کام کرتا ہے، نفس کا غلبہ ہو گیا، شہوات کا غلبہ ہو گیا، خواہشات کا غلبہ ہو گیا، بری حرکت سرزد ہو گئی، تو پھر اندر سے وہ روح جو ہے ملامت کرتی ہے، وہ ضمیر جو ہے، مائی کانشنس از بائٹنگ می، میرا ضمیر مجھے ملامت کر رہا ہے. یہ نفس لوامہ ہے، اس کو تعبیر کرتے ہیں یہ نفس کی اس سے ایک بہتر اور اعلیٰ تر شکل ہے. بلند ترین شکل جو ہے وہ نفس مطمئنہ، جبکہ انسان کی روح کو تمکن حاصل ہو جائے وجود انسانی پر. نفس ہے لیکن نفس اب انسان کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا، غلط راستے پر نہیں لے جا سکتا، جس کو حضور نے تعبیر کیا ہے، کیونکہ اس کی کامل مثال میں عرض کر چکا ہوں، صرف ذات محمدی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ حضور نے جب فرمایا کہ ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان ہوتا ہے، اور کسی نے بڑی ہمت کی جو پوچھ لیا کہ حضور کیا آپ کے ساتھ بھی شیطان ہے، آپ نے فرمایا ہاں ہے، لیکن میں نے اسے مسلمان کر لیا. یعنی وہ شیطان بھی ہے، وہ نفس بھی ہے، لیکن میں نے اسے مسلمان کر لیا، میرا اس کے اوپر کنٹرول ہے، میں قابو یافتہ ہوں، اور جب قابو یافتہ ہوں تو میری روح جو ہے وجود کو منور کیے ہوئے. یہ ہے وہ کیفیت جس کو نفس سے مطمئن. یہاں اب میں چاہتا ہوں کہ اس کے ساتھ دوسرا لفظ ایڈ کریں، مطمئنہ سے مراد کیا ہے؟ یا یتہ النفس المطمئنہ،
ابھی تک میں نے عرض کیا ہے کہ نفس کا لفظ مکمل شخصیت کی توجیہ کے لیے بھی آتا ہے، تعبیر کے لیے. نفس ہمارے صرف حیوانی وجود کے تقاضے کے لیے بھی آتا ہے، جس کا خلاصہ اور لب لباب ہے ہماری جان، اور اسی معنی میں وہ نفس امارہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے. پھر نفس بحیثیت کل جب آئے گا تو نفس مطمئنہ، یہ پوری انسانی شخصیت کی وہ کیفیت کہ جس میں انسان کا لطیفہ روح جو ہے اس درجے غالب آ چکا ہے پورے وجود پر کہ وہ لطیفہ نفس جو ہے وہ ہوتے ہوئے بھی غیر مؤثر ہو گیا اور تمکن حاصل ہو گیا اس کے پورے وجود پر، حکمرانی اور تسلط جو ہے وہ ہو گیا ہے اس کے روحانی وجود کا. اب مطمئنہ کسے کہتے ہیں؟ اطمئنان، یہ ہم اردو میں اس کو لکھتے ہیں تو اطمئنان لکھتے ہیں یہ کے ساتھ، عربی میں اصل میں یہ لفظ ہے اطمئنان حمزہ کے ساتھ. هو الاستقرار والثبات، کسی چیز پر جم جانا، یہ ہے در حقیقت اطمئنان کا اصل مطلب. اس اطمینان کے دو رخ ہیں، اور یہ میں اس مرتبہ اپنے حقیقت ایمان والی بحث میں ایمان کا امن سے تعلق اس میں تفصیل سے بیان کر چکا ہوں اس مرتبہ کے محاضرات میں. انسان کو دو قسم کے اطمینان درکار ہیں، ایک ذہنی اطمینان اور اس کو ہم ذہنی سکون سے بھی تعبیر کرتے ہیں، ایک قلبی اطمینان یا قلبی سکون، اسے اطمینان کہیں، سکون کہیں، امن کہیں، تینوں الفاظ یہاں ہم مانی ہو جائیں گے. ذہنی اطمینان، قلبی اطمینان، ذہنی سکون، قلبی سکون، ذہنی امن اور قلبی امن. ذہنی امن کیا ہے؟ اس کائنات کے جو اصل بنیادی حقائق ہیں ان پر انسان کا دل ٹھک جائے، اللہ ہے، ہست اللہ ہے، مجھے یقیناً اس کے حضور میں جانا ہے، میں وہیں سے آیا ہوں، انا للہ و انا الیہ راجعون، میری اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، مرنے کے بعد جی اٹھنا ہے. یہ جب ہے ہو جاتا ہے، اب اس میں شکوک نہ رہے، شبہات نہ رہے، وہ بات نہ ہو کہ ان نظن الا ظنن وما نحن بمستیقنین، گمان سا تو ہوتا ہے لیکن یقین نہیں ہوتا، یہ نہیں. بلکہ جسے کہا گیا سورہ حجرات میں انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا، پھر شک ہرگز نہ کرے. یہ ہے ذہنی اطمینان، انسان کو معلوم ہے میں کہاں سے آیا ہوں، کہاں جا رہا ہوں، مبدا و معاد، جس کے لیے میں نے وہ شعر سنایا ہے بارہا کہ اگر یہ انسان کو معلوم نہیں تو اس کی مثال اس بے لنگر کے جہاز کیسی ہے، ایک ایسا مسافر جسے یہی معلوم نہیں میں چلا کہاں سے تھا، میرا گھر کہاں ہے اور جا کہاں رہا تھا، جس کی یادداشت کہیں میموری جو ہے اس کی کہیں اثنائے سفر میں اس کی زائل ہو گئی، اسے یاد ہی نہ رہا اس کی کیفیت کیا ہے، نہ ہاتھ باغ پہ ہے نہ پا ہے رکاب میں. البتہ یہ کہ وہ رخش عمر جو ہے وہ چل رہی ہے، رو میں ہے رخش عمر، کہاں دیکھیے تھمے، کیا معلوم کہاں جا کے رک جائے گی. یا جس کی بہتر تعبیر یہ ہے کہ نہ ابتدا کی خبر ہے نہ انتہا معلوم، رہا یہ وہم کہ ہم ہیں تو یہ بھی کیا معلوم. یہ سکیپٹیسزم ہے، ایگنوسٹیسزم ہے، لا ادریت ہے، اتیابیت ہے، اس شکوک ہے، شبہات ہیں، کسی شے پر یقین نہیں، یہ ذہنی خلجان ہے انسان کا. اور قلبی اطمینان کیا ہے؟ قرآن مجید کی اصطلاح میں اس کا نام ہے زوال خوف و حزن، نہ خوف رہے نہ حزن رہے، کچھ نہیں ہوگا جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو، وہ میرا مولا ہے، ہوا مولانا تو کس بات کا خوف، جو ہوگا خیر ہوگا، اس لیے کہ بیدک الخیر، اللہ کے ہاتھ میں خیر ہی خیر ہے، تو ڈر کس کا، اور جو کچھ ہوا اس کے کیے سے ہوا، اس کے فیصلے سے ہوا، اس میں یقیناً خیر ہے، راضی برضا رب، اللہ کی رضا پر انسان راضی ہے. زوال خوف و حزن، یہ ہے قلب کا اطمینان. تو نفس مطمئنہ اصل میں اسے کہا جائے گا، یہ در حقیقت معرفت اور ایمان ہی کی انٹینسٹی کا نام ہے. اسی کے لیے دوسری اصطلاح احسان ہے، احسان اس کا عملی پہلو ہے، اور اس کی داخلی کیفیت جو ہے وہ اطمینان والی، ذہن بھی مطمئن اور دل ٹھکا ہوا، دل بھی قائم، اس کے اندر خوف اور حزن کے کیفیتیں جو ہیں وہ سوائے جیسے کہ میں نے کل عرض کیا تھا ایک طبعی سا اثر، اگر کسی چیز نے کاٹا ہے ایک دم ہاتھ جو ہے آپ کا ہل گیا، درد محسوس ہوا، ٹھیک ہے، یہ طبعی اثر ہے اس کا، لیکن نفسیاتی اثر نہیں کہ اس کی وجہ سے کوئی غم لاحق ہو جائے، کوئی انسان کے اوپر جو ہے مایوسی کی کیفیت طاری ہو جائے، کوئی زبان سے اللہ کے لیے شکوہ اور شکایت کے الفاظ نکل جائیں، نالہ و شیوہ، یہ نہیں، بلکہ یہ کہ اس کے اوپر ضبط ہے مکمل،
یہ ہے در حقیقت زوال خوف و حزن. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. تو اب یوں سمجھئے کہ لفظ احسان، لفظ مرتبہ ولایت، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، یہ دونوں مساوی ہیں نفس مطمئنہ کی. جو کیفیت اس لفظ احسان میں ہے، جو کیفیت مرتبہ ولایت کی ہے، وہی نفس مطمئنہ ہے. البتہ اب آخری بات جو اس کے لیے میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، اس صورت میں خاص تعلق کیا ہے اس نفس مطمئنہ کا، یا ایتہ النفس نفس المطمئنہ، اس کا تعلق اس صورت کے ساتھ کیا ہے وہ نوٹ کر لیجئے. اب میں نے عرض کیا تھا اس سورہ مبارکہ یعنی سورۃ الفجر کی بنیادی مرکزی اہم ترین آیات کیا ہیں، فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ. اور میں نے کل لفظ ایک استعمال کیا تھا کہ پینڈولم ہے، جیسے اب تو وہ گھنٹے رہے نہیں، وہ جو کوئی بڑا گھنٹہ جو ہے دیواروں پر ہوتا تھا اور اس کا پینڈولم کبھی دائیں بائیں مسلسل چل رہا ہے. یہ پینڈولم سمجھیے کہ انسان پر جو حالات وارد ہوتے ہیں اس دنیا میں، اگر خوشگوار حالات ہیں، کھانے کو فراوانی سے مل رہا ہے، آسائش ہے، آرام ہے، شہرت بھی اچھی ہے، دنیا میں عزت بھی ہے، اب خوش ہے انسان، دل کی کلی کھلی ہوئی ہے، ذرا تکلیف آ گئی، ذرا مصیبت آ گئی، تنگی آ گئی، کوئی اور کسی اعتبار سے نقصان ہو گیا، اب انسان پر گھٹن طاری ہو گئی اور اس کی ایک مایوسی کی سی کیفیت طاری ہو گئی، یا تو پھولے نہیں سما رہا یا مایوس ہو گیا. یہ ہے پینڈولم. جتنا جتنا اس پینڈولم کا سوئنگ زیادہ ہوگا، اتنا ہی انسان معرفت سے محروم اور حقیقت سے محجوب ہے. یہ انورسلی پروپورشنل ہوگا معاملہ، جتنی معرفت میں بلندی ہوگی، ترقی ہوگی، پینڈولم کا سوئنگ کم ہو جائے گا، یہاں تک کہ معرفت کا ایک مقام وہ آئے گا چٹان کے مانند انسان کھڑا ہوگا، کوئی کیفیت اس پر اثر انداز نہیں ہو رہی. جیسے چٹان ہے، کوئی بہت منہ زوردار دریا ہے اور اس کی موجیں آ کر تھپیڑے لگا رہی ہیں، اس چٹان کو کوئی نقصان نہیں، اس پر کوئی اثر نہیں. یا کوئی بڑا سا پتھر بھی آ گیا ہے لڑکتا ہوا پانی کے اندر، دریائے کنہار میں تو نظر ہی آ جائے گا آپ کو، لیکن اس چٹان سے کیا کرے گا، سر پھوڑے گا اور خود چل دے گا، خود ٹوٹ جائے گا، چٹان کو کچھ نہیں کہہ سکتا. وہ چٹان کے مانند بدلتے ہوئے حالات میں انسان اگر قائم ہے، یہ ہے نفس مطمئنہ. خوشی آ گئی تو ٹھیک ہے، اللہ کا فضل ہے، اللہ کا شکر ہے، لیکن یہ کہ اس کے اوپر اترانا فرح فخور نہیں، یہ کیفیت نہیں ہو سکتی. اسی طرح تکلیف آ گئی، اللہ کی طرف سے ہے، آزمائش ہے، اس میں بھی میرا کوئی خیر مضمر ہے، اگر کوئی عزیز فوت ہو گیا اللہ کی شے تھی، اللہ نے لے لی. جیسے کہ میں نے کئی مرتبہ آپ کو سنایا، میرے والد مرحوم نے اپنا مشاہدہ بیان کیا، حالانکہ وہ کوئی زیادہ مذہبی شخصیت نہیں تھے، خاص طور پر یہ تصوف کے کوچے میں ان کا کوئی بھی ان کا گزر نہیں تھا، لیکن ایک بزرگ تھے ہمارے حصار میں، جو میرا قصبہ ہے، ذاتی میری پیدائش کا مقام بھی ہے، اور وہیں تقریباً یوں سمجھئے کہ زندگی کے 15 برس گزرے ہیں. تو وہاں ایک بزرگ تھے مظفر علی خان، اور ان کے پھر یہ جو خلیفہ تھے عبد الصمد خان، وہ ہیں جو رنالہ خرد میں دفن ہیں اور جن کے نام کی تختی لگی ہوئی ہے، مسلم مسجد کا سنگ بنیاد انہوں نے رکھا تھا. ان کے جو بزرگ تھے، ان کے جو مرشد تھے مظفر علی خان، ان کا مشاہدہ والد صاحب نے خود بتایا ہے. 1919 میں غالباً کوئی پلیگ آئی تھی یا کوئی بہت بڑا انفلوئنزا آیا تھا، بڑی ایک وبائی کیفیت تھی. 2 جوان بیٹے ان کے، اور یہ کیمبل پور کی طرف کے پٹھان تھے، یعنی سرخ و سفید رنگت کے بڑے خوبصورت 2 بچے، ایک دن ایک گیا، اگلے دن دوسرا گیا. والد صاحب کہتے ہیں کہ میں ان کے پاس گیا ہوں، خیال تھا یہ کہ کچھ دیکھیں گے، لوگ تعزیت کر رہے ہوں گے، لیکن ان کا چہرہ جیسے ہمیشہ دمکتا ہوا ہوتا تھا، ویسے ہی دمکتا ہوا اس دن بھی تھا. کوئی تعزیت کرتا تھا تو کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، اللہ کی چیز تھی، اللہ نے لے لی، وہ کہیں ختم تو نہیں ہو گئے، اللہ کے ہاں چلے گئے ہیں. یعنی یہ کہ موت زندگی کا وقفہ ہے، یعنی آگے بڑھیں گے دم لے کر، جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، فرق کیا ہے؟ آپ کا بچہ امریکہ چلا گیا ہے، آپ کو کوئی رنج اور افسوس تو نہیں ہوتا. اسی طریقے سے اگر بچہ فوت ہو جائے تو وہ کہیں ختم تو نہیں ہو گیا، وہ چلا گیا ہے، دوسرے عالم میں منتقل ہو گیا. صرف یہ کہ امریکہ اسی عالم کی ایک جگہ ہے اور وہ عالم دوسرا ہے، وہ انسین ہے، وہ ہمارے لیے اس وقت غیب کے پردے میں جو ہے وہ مستور ہے. یہ کیفیت ہے اصل میں نفس مطمئنہ. میں اس کے لیے آج 4 آیتیں آپ کو سنانا چاہتا ہوں،
یہ پینڈولم کا سوئنگ جو ہے اس کو ذہن میں رکھیے. سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 83، وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ، جب ہم اس انسان پر ان نعمتوں کی بارش کرتے ہیں تو اعراض کرتا ہے، ہمیں بھول جاتا ہے، پلوت ہی کر جاتا ہے. وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا، اور جب کوئی تکلیف آتی ہے بالکل مایوس ہو کر چرمر ہو کر رہ جاتا ہے کہ اب کوئی اس کی زندگی میں نہ کوئی عزم ہے نہ ارادہ ہے، کمر ہمت ٹوٹ گئی. یہ ہے وہ جو میں جس کو کہہ رہا ہوں پینڈولم کا سوئنگ. اسی طرح سورہ شورا میں فرمایا، وَإِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً فَرِحَ بِهَا، جب ہم انسان کو اپنے پاس سے رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو فرحٌ فخور، اتراتا ہے، پھولے نہیں سماتا. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ فَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ، اور اگر کوئی برائی ان پر آ جاتی ہے تو پھر انسان ناشکرا، بھول جاتا ہے کہ ہم نے کبھی اس پر احسان بھی کیا تھا، کوئی نعمت بھی اسے دی تھی، بھول گیا اور بالکل ناشکرا ہو گیا. اسی طرح سورہ ہود میں فرمایا، وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ إِنَّهُ لَيَئُوسٌ كَفُورٌ، اگر ہم انسان کو اپنی طرف سے رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں پھر سلب کر لیتے ہیں اس سے، وہ نعمت چھین لی، نعمت چھین لی، پھر وہ بالکل مایوس اور ناشکرا ہو کر رہ جاتا ہے. سورہ حمیم السجدہ میں فرمایا، لا يسأم الانسان من دعاء الخير وان مسه الشر فيئوس قنوط، انسان خیر کی طلب میں تو لگا ہی رہتا ہے، مانگتا ہی رہتا ہے اللہ تعالیٰ سے، لیکن اگر کہیں تکلیف آ گئی تو پھر وہ بالکل مایوس، یئوس فعول کے وزن پر، بالکل مایوس. اور اسی میں آپ کو معلوم ہے اسی کیفیت میں بہت سے لوگ خودکشی کر جاتے ہیں، یئوس کفور اور یئوس قنوط، بالکل نا امید، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے بالکل آس توڑ دینے والا. یہ ہے اصل میں وہ پینڈولم کا سوئنگ. یہ سوئنگ جتنا زیادہ ہے انسان معرفت سے اتنا ہی محروم ہے، محجوب عن الحقائق. جتنی جتنی معرفت بڑھتی چلی جائے گی، ایمان کی روشنی سے باطن منور ہوتا چلا جائے گا، اتنا ہی یہ پینڈولم جو ہے اس کی سوئنگ کم ہو جائے گی، یہاں تک کہ ایک مقام وہ بھی ہے کہ چٹان کے مانند انسان کھڑا ہو. اگرچہ ہے تو وہ ایک گانا اور فلمی گانا، لیکن یہ کہ لا محالہ میرے ذہن میں وہ آ جایا کرتا ہے، اس لیے کہ غالباً وہ فلمی گانا نہیں ہے. ویسے یہ کہ پنکج ملک نے بھی گایا تھا اس کو اور مجھے وہ بہت پسند ہے. اب تو اگرچہ سالہ سال بیت گئے کبھی سننے کا موقع نہیں ہوا، لیکن سہگل کی آواز میں بھی، سردی گرمی نرمی سختی ایک سانچے میں ڈھال، جگ میں چلے پون کی چال. کیسے ہوا چلتی ہے انسان دنیا میں ایسے رہے، ہوا متاثر نہیں ہوتی. سردی گرمی نرمی سختی، کبھی نرمی آ گئی کبھی سختی آ گئی، کبھی گرمی آ گئی کبھی سردی آ گئی، لیکن متاثر نہ ہو انسان. بازار سے گزرا ہوں خریدار نہیں، ایسے گزر جاؤ. یہی بات ہے جس کو مختلف پیرایوں میں کہا گیا ہے، کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے اور مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق. ہوا جو ہے وہ اوپر ہی اوپر چل رہی ہے، وہ بدلتے ہوئے حالات سے زیادہ متاثر نہیں ہوتی، لیکن زیادہ صحیح لفظ اس کے لیے چٹان ہے. چٹان کے مانند انسان کا اندرونی شخصیت کھڑی ہوئی ہو، متاثر نہ ہو بدلتے ہوئے حالات سے. یہ ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ، اس کے لیے وہ نوید ہے، اس کے لیے خوش آمدید تہنیت، ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ. یہ الفاظ بارہا آئے ہیں، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی وہ اس سے راضی. دنیا میں بھی راضی برضائے رب تھے اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ انہیں راضی کر دے گا. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى، سورة اللیل ختم ہوگی اس پر، وَلَسَوْفَ يَرْضَى، اور سورة الدحا میں آئے گا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، بندے سے اللہ راضی اور بندہ اپنے رب سے راضی. اس دنیا میں راضی برضائے رب، بروں کشید زپیچا کے ہست و بود مرا، چے اقدہا کے مقام رضا کشود مرا. دنیا میں اللہ کے رضا پر راضی رہو گے، اللہ وہاں تمہیں راضی کر دے گا. یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی، اب داخل ہو جا میرے خاص بندوں میں، میرے مقربین بارگاہ میں، ان کے زمرے میں، صدیقین کا جو مقام ہے. جیسے کہ فرمایا گیا جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو اپنے اوپر لازم کر لے
فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. آؤ اب تم شامل ہو جاؤ میرے ان بندوں میں میرے جو خاص مقربین بارگاہ ہیں. وَادْخُلِي جَنَّتِي, اور داخل ہو جاؤ میری جنت میں. یہاں لفظ جنتی جو ہے یہ میرے نزدیک اس بلند ترین جنت کی تعبیر کے لیے لفظ آیا ہے, میری جنت. میں نے جیسا کہ کل عرض کیا تھا اور اس کے لیے بھی آج میں حوالہ دینا چاہتا ہوں, اس لیے کہ ذہن میں آیا کہ وہ حوالہ بھی اس وقت نوٹ کرا دوں. جنت کے بارے میں قرآن مجید میں سورہ حدید میں تو فرمایا گیا اس جنت کا پھیلاؤ آسمان اور زمین جتنا ہے. سابقوا الى مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضھا کعرض السماء والارض. مسابقت کرو, دوڑو, ایک دوسرے سے آگے نکلو اپنے رب کی مغفرت کے حصول کے لیے اور اس جنت کے حصول کے لیے کہ جس کا پھیلاؤ, جس کا عرض جو ہے آسمان اور زمین جتنا ہے. یہاں پھر نوٹ کیجئے وہ اصول کے اہم مضامین قرآن مجید میں دو دفعہ ضرور آتے ہیں. یہی آیتیں صرف ایک لفظ دو لفظ الفاظ کے فرق کے ساتھ. سارعو, سابقو کے بجائے سارعو, مسارعت بھی یہی ہے دوڑ میں ایک دوسرے سے آگے نکلنا. سارعو الى مغفرۃ من ربکم وجنت عرضها السماوات والارض, آسمانوں اور زمین جتنا پھیلاؤ ہے جنت کا. فرق کیا ہے؟ وہاں ایک آسمان کی بات کی ہے, یہاں آسمانوں کی بات کی, تمام آسمانوں تک پھیلاؤ ہے جنت کا. اس سے میرے اس مضمون کی تائید ہوتی ہے جو میں نے کل عرض کیا تھا کہ وہ جنت زمین سے اور اس مقام تک سدرۃ المنتہا تک اس کے مراتب ہیں. زمینی جنت, ارضها السماوات والارض, زمین اور آسمان, اور آسمانوں میں ساتویں آسمان پر ہے وہ سدرۃ المنتہا جس کے بارے میں فرمایا گیا اندہا جنت الماوا, وہ جنت الماوا اس کے قریب ہے, اس کے پاس ہے. تو یہ جنت کے مختلف مدارج اور ہیں, درجات ہیں کہ جو زمین سے لے کر اور وہ سدرۃ المنتہا تک پھیلے ہوئے ہیں. تو سارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض, ایک دوسرے سے آگے نکلو, دوڑو, ایک دوسرے سے مسابقت کرو, مسارعت کرو اپنے رب کی مغفرت کے حصول کے لیے اور اس جنت میں داخلے کے لیے جس کا پھیلاؤ زمین سے آسمانوں تک ہے, جس کا عرض ہے آسمانوں اور زمین کو محیط. اللہم ربنا جعلنا منہم, اللہ تعالی ہمیں ان میں داخل فرمائے. اللہم انا نسألک الجنہ ونعوذ بک من النار. آمین یا رب العالمین.